بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم وقال قالت إحدهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت لقوي الأمين أما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لئے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں. انشاءاللہ العزیز اس مختصر سے وقت میں میں آپ تمام کے سامنے ایک جو ہے اہم عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا, اور آج کا جو میرا عنوان ہوں گا اس عنوان کو عموماً لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس عنوان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے یا اس عنوان کا جو ہے ہماری زندگیوں سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور یہ کہ ایک ایسا موضوع ہے ایسا ٹاپک ہے کہ اس کی ہمیں خاص کوئی ضرورت نہیں ہے. اور میرا آج کا انشاءاللہ عزیز جو ٹاپک ہوں گا جس میں میں روشنی ڈالوں گا وہ ہوں گا اسلام اور فٹنس, یا فٹنس اور اسلام. فٹنس سے ہماری مراد فزیکل فٹنس ہے, ٹھیک ہے, کہ ایک انسان جسمانی طور سے مضبوط رہے, ٹھیک ہے, اور پھرتیلا رہے, تندرست رہے, ٹھیک ہے, جو کچھ بھی معنی بہرحال فٹنس میں ہو سکتے. فٹ کوئی چیز کو فٹ کب کہا جاتا ہے, بس وہی آج کا معنی ہوں گا کہ فٹنس اور اسلام, یا اسلام میں فٹنس کی کیا اہمیت ہے, یا جسمانی کثرت اور اسلام, یا جسم کو اچھا رکھنے کا اسلام کیا حکم دیتا ہے تاکہ وہ تندرست توانا پھرتیلا صحت مند رہے. بہرحال تو آج چند باتیں میں اس عنوان پہ روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا. یہ عنوان میرا مخصوص کوئی نوجوانوں کے لیے نہیں ہے, یہ عنوان میرا جتنا مردوں کے لیے اتنا خواتین کے لیے, اتنا ہی بچوں کے لیے, اتنا ہی بوڑھوں کے لیے, یاد رکھیے, مطلب سماج کے ہر فرد کے لیے میرا یہ عنوان ہے. اور میں خاص طور سے اس عنوان کے اندر اسلام اس کے بارے میں کیا کہتا ہے وہ رکھنے کی کوشش کروں گا, ٹھیک ہے. تو آئیے ہم دیکھتے ہیں اسلام فزیکل فٹنس یا فٹنس کے بارے میں کیا کہتا ہے. اس لیے کہ جب بھی ایسے عنوان ہمارے ذہن میں آتے تو لوگ سمجھتے ارے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں, خامخواہ کی عنوان اسلام میں داخل کیا جا رہا ہے, جبکہ اسلام کا فزیکل فٹنس سے اتنا گہرا تعلق ہے, اتنا گہرا تعلق ہے کہ اگر عام زبان میں کہوں تو ہماری کوئی عبادت بھی مکمل نہیں جب تک ہم فزیکل فٹ نہیں ہوتے. اور اللہ تعالیٰ اگر ہم فزیکل فٹ نہ ہو تو ہم کو رعایت دیتا ہے کہ بھائی عبادت چھوڑ دو یا مت کرو, چلتا ہے, سمجھ رہے. نماز ظاہر سی بات ہے آدمی فزیکل فٹ نہیں ہوں گا تو نماز کھڑا رہ کے نہیں پڑھ سکتا ہے, بیٹھ کر پڑھنا پڑیں گے, بیٹھ کر بھی طاقت دی تو ظاہر سی بات ہے لیٹ کر پڑھنا پڑیں گے, اس لیے کہ فزیکلی وہ انسان فٹ نہیں ہے. روزہ ظاہر سی بات ہے فزیکل فٹ ہوں گا تو روزہ رکھیں گا ورنہ بیمار رہیں گا, تو روزہ معاف ہے اس کو, ٹھیک ہے, تو اس کا بھی تعلق فزیکل فٹنس سے. زکوٰۃ بھی وہی انسان دے سکتا ہے جو فزیکلی فٹ ہو, محنت کرتا ہو, مشقت کرتا ہو, حلال مال کما کے لاتا ہو تو زکوٰۃ دے گا. اور میں سمجھتا ہوں حج کا تعلق تو بہت زیادہ گہرا ہے فزیکل فٹنس سے. کوئی شخص اگر معذور ہو تو کتنا مشکل ہوتا ہے اس کو حج کرنا, لیکن اگر وہی شخص فزیکلی فٹ ہو اور حج کے لیے جائے تو میں سمجھتا ہوں کتنا زیادہ فائدہ ہوتا ہے, ہے نا, کہ وہ آسانی سے جا سکتا ہے, آرام سے اپنے ارکان خود ادا کر سکتا ہے بنا کسی کی مدد اور کسی کی سپورٹ کے. تو میں سمجھتا ہوں اسلام کا فزیکل فٹنس سے بہت ہی گہرا تعلق ہے. لیکن آئیے چند دلائل کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں اسلام اور فزیکل فٹنس. تو آئیے شروعات میں فزیکل فٹنس کا اسلام سے کیا تعلق ہے, ہم پہلے قرآنی جو ہے دو واقعات دیکھیں گے, اس سے پتہ چلے گا فزیکل فٹنس کے اسلام میں کیا امپورٹنس اور کیا اہمیت ہے. پہلا واقعہ ہے اللہ رب العزت جو ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 247 247 میں فرماتا اور کہتا ہے قال ان اللہ اصطفاہ علیکم
وزادہ بسطتا فی العلم والجسم. واقعہ یوں چلتا ہے کہ بنی اسرائیل میں کوئی بادشاہ نہیں تھا. بنی اسرائیل نے اپنے وقت کے نبی سے کہا کہ آپ ہمارے لیے ایک بادشاہ کو اپوائنٹ کر دیجیے. ان کے وقت کے نبی نے جو شخص کو ان پر اپوائنٹ کیا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تالوت تم پر جو ہے حکومت کرے, تالوت تمہارا بادشاہ بنے, تو لوگوں نے کہا تالوت کے پاس تو مال نہیں ہے, مال و دولت نہیں ہے, تو تالوت کیسے بادشاہ ہو سکتا ہے؟ تو تب اس وقت کے نبی نے جواب میں کہا اس قوم سے جو یہ کہہ رہی تھی کہ تالوت چونکہ مالدار نہیں ہے وہ ہمارا جو ہے بادشاہ نہیں ہو سکتا, تب انہوں نے کہا, قرآن فرماتا ہے قال ان اللہ اصطفاہ علیکم, اللہ فرماتا اور کہتا ہے کہ پیغمبر نے کہا کہ اللہ نے اس کو تم پر فضیلت دی ہے اور اسے چن لیا ہے. اور کیا فضیلت دی ہے؟ فرمایا وَزَادَهُ بَسْطَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ, اور علم بھی اور جسمانی برتری بھی تالوت کو اللہ نے تم پر دی. ہاں مالی طور سے تالوت غریب ہے لیکن تالوت کے پاس جو چنندہ ان کو چونکہ اللہ نے چنا ہے, دو فضیلتیں دی ہے, پہلا علم اور دوسری فضیلت جسم. تو تالوت کو اللہ نے علم دیا ہے اور دوسرا جسم دیا ہے. جسم سے مراد جسمانی صلاحیت, قوت, توانائی, طاقت, برتری, سمجھے نا. تو دو چیزیں دی گئی تھی تالوت کو, جو فضیلت تھی اللہ نے چنا تھا وہ تھا ایک جسم اور دوسرا علم. دوسرا واقعہ ہے سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 26, اللہ رب العزت فرماتا ہے کہتا ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے شہر سے نکلے ہیں, ٹھیک ہے, اور ایک مقام پر پہنچے, اس کو مدیان کہا جاتا ہے. مدیان میں وہاں ان کی ملاقات ہوتی ہے چند خواتین, عورتوں سے, لڑکیوں سے, جو اپنے جانوروں کو پانی پلانا چاہتی ہے لیکن کچھ لڑکے ان پر ظلم کرتے ہیں اور اپنے جانوروں کو بعد میں لا کے ان سے پہلے پانی پلاتے ہیں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں, پانی نکالتے ہیں کنویں سے, ان بکریوں کو, جانوروں کو پانی پلاتے ہیں. اس کے بعد ایک لڑکی کہتی ہے کہ ہمارے والد بڑے بوڑھے ہیں, اگر آپ ہمارے گھر چلے تو بہت اچھا ہوں گا, اجنبی بھی لگتے ہو اس شہر میں. موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں ٹھیک ہے پھر میں آگے چلتا ہوں, تم پیچھے سے راستہ بتاؤ, اس لیے کہ پیچھے چلنا ٹھیک نہیں ملے درست لڑکیوں کے. ٹھیک ہے, لڑکیاں پیچھے سے اشارہ کرتی ہے, لیفٹ رائٹ, ادھر پلٹی ادھر پلٹی, والد کے پاس پہنچ جاتے ہیں. والد کے پاس جا کر بات چیت ہوتی ہے کہ یہ اجنبی آدمی ہے, فارینر ہے, دوسرے ملک سے آئے ہیں, ساری چیزیں ہوتی ہیں. ایک اللہ فرماتا کہتا ہے وقال احدہما, وہ دونوں میں سے یا ان میں سے ایک نے اپنے والد سے کہا احدہما یا ابت استأجرہ ان خیر من استأجرت لقوی الامین, کہ اے والد ہم کیوں نہ اس نوجوان کو نوکری پر رکھ لے, اجرت پر رکھ لے, اس لیے کہ جن لوگوں کو اجرت دی جاتی ہے ان میں سب سے اچھے وہ ہوتے ہیں, لقوی الامین, جو سب سے زیادہ مضبوط ہوتے ہیں اور امانت دار ہوتے ہیں. کیوں تو جانور کو چرانے کے لیے آدمی کو جسمانی بہت مضبوطی لگتی ہے, تو کہا قوی, وہاں جسم کا جسم اوور آل فٹنس ہے, قوی قوی ایک جسم کی اسپیشل چیز ہے, وہ ہے طاقت. جیسے کہ ایک انسان ہو سکتا ہے بہت صحت مند ہو لیکن طاقت نہیں اس کے ہاتھ میں, ایک آدمی کا ہاتھ بھی نہیں دبا سکتا, ہے نا. تو موسیٰ علیہ السلام کی خصوصیت یہاں بتایا قوی الامین, بہت زیادہ طاقتور ہے اور امانت دار ہے. تالوت کی صفت کیا ہے؟ کہ اللہ نے جسم میں اس کو برتری دی تھی, ایک ایسا جسم جو ایک بادشاہ کے لیے اور جنگ کے لیے ضروری تھا, ٹھیک. اور موسیٰ علیہ السلام کی خصوصیت کیا ہے؟ ایک ایسی فٹنس ہے آپ کے پاس, کی طاقت ہے آپ کے پاس. دونوں واقعات دیکھیے جسم کے اعتبار سے اور فٹنس کی بات کرتے ہیں. کوئی آدمی آپ نے دیکھا جو بیمار ہو اور بہت طاقتور ہو؟ نہیں ہو سکتا ہے. کوئی آدمی دیکھا جس کا جسم بہت اچھا ہو, ٹھیک ہے, لیکن اس میں آپ طاقت نہ ہو, توانا نہیں ہو, پھرتی نہ ہو, ٹھیک ہے, وہ کچھ کر نہیں سکتا ہو, محنت اور مشقت, یہ امپاسبل ہے, یاد رکھیے, ٹھیک ہے. تو یہاں یاد رکھیے اسلام فزیکل فٹنس کا حکم دیتا ہے, مطلوب کرتا ہے, مرغوب سمجھتا ہے, حکم دیتا ہے, کرو بولتا ہے, فزیکلی فٹ رہو بولتا ہے, بلکہ جسم کی جتنی مطلب انسان جو دنیا میں زندگی جیتا ہے اس میں جو فٹنس ہے اس کے اندر عام طور سے تین قسم کی فٹنس بہت ضروری ہوتی ہے. پہلا ہے انسان کو, وہ ہے ذہنی فٹنس. ذہنی پاگل ہو تو پھر تو کچھ بھی نہیں کر سکتا آدمی. تو مینٹل فٹنس, اسلام چاہتا ہے انسان مینٹلی فٹ رہے, اسی لیے کہا شراب کے قریب مت جاؤ, نشہ مت کرو, نشہ کرنے سے مینٹلی آدمی انفٹ ہو جاتا ہے, ہے نا, اس کو سمجھ نہیں رہتی ہے. دوسری فٹنس ہوتی ہے وہ ہے روحانی فٹنس, روحانی فٹنس, اسپریچول فٹنس. مینٹل فٹنس ایک ہوگی, اسپریچول, اسپریچول فٹنس کے لیے اسلام کیا کہتا ہے؟ قرآن پڑھو, نماز پڑھو, روزہ رکھو, ہے نا, اس سے اسپریچولی آدمی فٹ رہتا ہے. اور تیسری فٹنس ہوتی ہے فزیکل فٹنس, باڈیلی فٹنس. اسلام کہتا ہے انسان باڈیلی فٹ بھی رہے. تو اسلام چاہتا ہے کہ تینوں اعتبار سے انسان اسپریچولی, مینٹلی اور فزیکلی ایک مومن جو ہے فٹ رہے. اسلام اسی کا حکم جو ہے مومنوں کو دیتا ہے. آج کا میرا عنوان جو ہے یہ فزیکل فٹنس سے متعلق, یاد رکھیے, ٹھیک ہے. مینٹل
स्पिरिचुअल हम तो देखते रहते हैं, आज फिजिकल फिटनेस की हम बात करेंगे, ठीक है। इस्लाम क्या कहता है फिजिकल फिटनेस के मामले में? उम्मत मुस्लिमा में दो ग्रोह है, टू टाइप्स ऑफ पीपल है। एक वो जो एक्सट्रीमली फिटनेस कॉन्शियस है, एक्सट्रीमली फिटनेस कॉन्शियस मतलब इतने ज्यादा फिटनेस कॉन्शियस कि रोज उठ के वो अपनी बेली को चेक करते, अरे 1 mm बढ़ गया, चलो बहुत रनिंग करना है, 1 mm बढ़ गया ना। एक्सट्रीम कॉन्शियस, एक्सट्रीम कॉन्शियस कि 4 packs है तो 6 हो जाए, 6 है तो 8 हो जाए, इससे बढ़कर भी कुछ पैक्स होते तो वो डेवलप कर लूँ। एक्सट्रीमली कॉन्शियस, इतने ज़्यादा कॉन्शियस कि वो हमेशा परेशान होते अपनी फिटनेस को लेकर। कभी कभार ख्वाब में भी अगर उनको पेट बड़ा नजर आए तो डर के उड़ जाते कि बहुत बुरा ख्वाब था, क्या ख्वाब था, पेट बड़ा देखा, बहुत खतरनाक ख्वाब था। इतने एक्सट्रीम फिजिकल कॉन्शियस। और एक ग्रोह वो है मुसलमानों का जो बिल्कुल भी इसको सिरे से कोई अहमियत नहीं देता, मतलब कोई उसकी वैल्यू नहीं। फिटनेस बोले तो कुछ भी नहीं, बेकार की चीज़ है, खामखा वक्त जाया करते, कसरत करते, पसीना बहाते, जमा करके रखो, ताकत कभी काम आएंगी। ये तो ऐसा हुआ, गाड़ी को चलाओ मत, कभी काम आएंगी, चलेंगी नहीं तो अभी ख़राब हो जाती है, काम ही नहीं आती टाइम पर। जो चीज़ चलती है, घसती है, रगड़ती है, तभी वो जो है काम आती है ना। तो वैसी बॉडी का भी हाल है, तो वो कुछ नहीं करते, जिसको कहेंगे बिल्कुल ख्याल नहीं रखते। और मर्द तो भी थोड़ा बहुत ख्याल रखते हैं, औरतों में ये फिगर तो मैं समझता हूँ एज इक्विवेलेंट टू मुस्लिम खवातीन में 0% के करीब ही रहता है, 0.0001% होंगे जो कॉन्शियस होंगे हेल्थ, बाकी नहीं, ठीक, या एक्सरसाइज नहीं करते हैं। तो जनरली दो तबके हैं मुसलमानों में, एक एक्सट्रीम फिजिकली फिटनेस कॉन्शियस है और दूसरे बिल्कुल भी जिसको बोलेंगे कसलान सुस्त अहदी है, उनको कोई मतलब नहीं उस चीज़ से। ये दोनों ही रुख बिल्कुल गलत है, ये दोनों रवैये गलत हैं। हमको दोनों रवैयों को छोड़कर एतदाल वाली राह अपनाना, एतदाल मिडिल मोस्ट पाथ, वो एक्सट्रीम फिजिकली कॉन्शियस भी नहीं होना हमको और एकदम भी ढील नहीं देना, बल्कि दोनों के बीच का रास्ता, जितनी सेहत और तवानाई, तंदुरुस्ती, फुर्ती और सेहत की ज़रूरत है उतनी हमको डेवलप करना है, उसको बना के रखना है। ज़मीन, ज़माना, माहौल, उम्र के अतबार से ये मामला बदल सकता है, मैं सबके लिए एक जैसी बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक। अब आइए कुरान का अगर हम मुताला करें तो कुरान ने कहा उलुल अज़्म मिनर रुसुल, वो अम्बिया जो नबियों में उलुल अज़्म पैगंबर, उलुल अज़्म, उलुल अज़्म वो पैगंबर होते हैं जो तादाद के अतबार से 5 होते हैं, उलुल अज़्म मिनर रुसुल 5 होते हैं, पहले नूह अलैहिस्सलाम, दूसरे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तीसरे मूसा अलैहिस्सलाम, चौथे ईसा अलैहिस्सलाम और 5वें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये उलुल अज़्म मिनर रुसुल वो अम्बिया थे जो उलुल अज़्म बहुत ऊँचे इरादे रखने वाले, मजबूत काम करने वाले, अल्लाह ने इनसे बहुत काम लिया, उलुल अज़्म। ये लोग भी फिजिकली फिट थे। आइए वाकया देखिए मुख्तसर, नूह अलैहिस्सलाम पूरी कौम खिलाफ है, 950 साल तक दावत दी है ना। तो जो आदमी फिजिकल फिट नहीं होता उसमें सब्र भी नहीं होता है, पेशेंस, मालूम पेशेंस, 950 साल, ठीक। फिजिकली फिटनेस क्या है इसके अंदर? फिजिकली फिटनेस ये, आपको अल्लाह ने हुक्म दिया आप कौम ईमान नहीं लाने वाली, इन पे अजाब आने वाला, क्या करो कश्ती को तैयार कर लो। कश्ती जब तैयार की, एक आदमी ने भी आपकी मदद नहीं की, सिंगल पर्सन ने मदद नहीं, अकेले कश्ती बनाते थे, कौम के लोग आते देखते और बोलते क्या बेवकूफ़ी कर रही है, यहाँ कहाँ पानी आने वाला। तो कितने फिजिकल फिट होंगे कश्ती बनाने के लिए? मेंटली फिट भी ज़रूरी है, फिजिकली फिट भी ज़रूरी है, जंगल जाके लकड़ी भी काट के लाना है, लाकर बनाना है, डेवलप करना है, सारी चीज़ें चेक करना है। तो जाहिर सी बात है एक बहुत बड़ा कारनामा था जो आपने दिया, इसके अलावा फिजिकली फिट थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी फिजिकली फिट थे, पत्थर की बुतों को क्या किया? कोई आदमी फिजिकली फिट ना हो तो क्या वो पत्थर की बुतों को तोड़ सकता है? नहीं तोड़ सकता है। कोई आदमी फिजिकली फिट ना हो तो क्या कोई इमारत तामीर कर सकता है? नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबे की तामीर की और सिर्फ बाप बेटे मिलकर, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल दोनों ने की, फिजिकली फिट थे। जब भी काबे की तामीर की, कितनी मेहनत होती है, पत्थर लाना, गारा लाना, मिलाना, रखना, बनाना, आप सोचिए कितनी मेहनत है। फिजिकली फिट थे। मूसा अलैहिस्सलाम का तो खुद गवाही कुरान ने दी कि उस खातून में से एक ने क्या कहा, लखवीउल अमीन, मूसा ताकतवर है। और दूसरा वाकया मूसा अलैहिस्सलाम का ये था कि आपने दो लोगों में झगड़ा हो गया, झगड़ा छुड़ाना चाहा, छुड़ाने के लिए जो आदमी ज्यादती कर रहा था उसको क्या किया आपने, पुश किया, धक्का दिया उसको, वो पंच ऐसा लगा कि वो आदमी जगह पे मर गया। इसका मतलब वो फिजिकली बहुत स्ट्रांग थे, एक खाली जो उनको महसूस भी नहीं हुआ कि इसकी शिद्दत कितनी होगी, खाली हटाया और आदमी मर गया। तो अम्बिया वैसे फिजिकली बहुत फिट होते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम फिट थे और आप जो है उसको आपने मुक्का मारा। दूसरा वाकया सही मुस्लिम की रिवायत आती, एक फरिश्ता जो कि इंसानी शक्ल में आया और बगैर इजाजत के अंदर दाखिल हो गया, मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, रिवायत में आता है कि उसको पंच मार दिया, उसकी आंख निकल के बाहर आ गई। वो अल्लाह ताला के पास गया और कहा, अल्लाह ताला मूसा ने तो एक पंच मारा और आंख निकाल दी मेरी बाहर,
اور وہ مرنے کو تیار نہیں, وہ فرشتہ موت کر کہا ریڈی نہیں ہے, بول رہے جاؤ ابھی مجھے جینا ہے. اللہ نے کہا اچھا ٹھیک جاؤ موسیٰ سے کہو ایک جانور کے جسم پر ہاتھ پھیرے, جتنے بال لگیں گے اتنے سال کی زندگی دے دوں گا. وہ آیا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم ایک جانور پہ ہاتھ پھیرو, جتنے بال لگیں گے اتنے سال کی زندگی دوں گا. تو کہا اس کے بعد؟ تو کہا پھر موت ہے. تو کہا جان دو ابھی لے کے چلو پھر چھوڑ دو. سمجھ رہا؟ تو فزیکلی فٹ تھے. ٹھیک ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا جنگ قندق کے اندر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسا پتھر تھا جس کو سارے صحابہ نے توڑنے کی کوشش کری, کسی سے بھی نہیں ٹوٹا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اب آپ ہی توڑ سکتے ہیں اس کو. مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی شخصیت تھی جس کی طرف لوگ دیکھتے تھے آخر میں کہ اب آپ لاسٹ آپ آئیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور تین مارے اس پہ کدال, تین بار کدال ماری وہ جس سے توڑا جا رہا تھا. کدال تھی, کیا اوزار تھا, کوئی سلائی تھی یا سریا تھا یا سبل بولتے ہیں کیا تھا واللہ عالم, لیکن توڑنے کے جس کو مارا جاتا ہے. آپ نے صرف تین پنج اس کو جو ہے وار کیے اور وہ بہت بڑا چٹان تھی, ٹکڑے ہو گئی چٹان اور اس کو اٹھا لیا گیا. اور وہ اتنی مضبوط تھی کہ جب اس پہ آپ نے پہلا وار کیا تو بجلی نکلی اس میں سے, مطلب اسپارکنگ ہوئی. لیکن مطلب اتنا پاورفل شاٹ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ وہ اسپار ہو کے ٹوٹ گیا پتھر, ایک حصہ ٹوٹا, سیکنڈ اور تھرڈ میں پورا چورا ہو گیا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی پتا چلا فزیکلی بہت اسٹرانگ انسان تھے, لوگ آخر میں آپ کی طرف آتے تھے کہ آپ آئیے اب, اس لیے کہ ہم لوگ نہیں کر پائے. تو سارے انبیاء بھی ہم دیکھتے بہت فزیکلی اسٹرانگ تھے. ٹھیک ہے, اور یاد رکھیے عربی کا ایک محاورہ ہے جس کو کہتے عقل سلیم فی جسم سلیم, عقل سلیم جسم سلیم میں پائی جاتی ہے. مطلب اچھی عقل ایک اچھے جسم میں ہوتی, یاد رکھے. جو آدمی جسم کا خیال نہیں رکھتا اس کی عقل بھی اچھی نہیں ہوتی, یہ بات یاد رکھے. ٹھیک ہے, تو جسم کا عقل سے گہرا تعلق ہے. آدمی جتنا فزیکلی فٹ ہوتا ہے مینٹلی بھی اتنا وہ فٹ ہوتا ہے, اس بات کو آپ یاد رکھیے. اور جسم کا فٹ ہونا بہت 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 زیادہ ضروری ہے. آج کئی بیماریوں کی جڑ صرف جسم کا انفٹ ہونا ہے, جسم کا انفٹ ہونا ہے. اور جسم کا انفٹ ہونا کس کو کہتے ہیں؟ آدمی کا عام زبان میں کہوں تو موٹا ہو جانا, جسمانی انفٹ ہے اس کا مطلب انسان. ٹھیک ہے, تو موٹاپا ہے یاد رکھیے. اور موٹاپا کتنے بیماریوں کی جڑ ہے مجھے بولنے کی زیادہ ضرورت نہیں, ہر کوئی آدمی بولتا ہے موٹے ہو رہے ہیں بہت بیماری لپٹ جائیں گے تم کو, تو یہ تو کامن ہے, سب جانتے ہیں کہ موٹاپا بیماریوں کی جڑ ہے. آئیے فرسٹ اسٹیپ فزیکلی فٹ رہنے کے لیے, وہ ہے رائٹ کائنڈ آف ڈائٹ, صحیح قسم کا کھانا, جو آ رہا وہ نہیں کھانا, صحیح قسم کا کھانا. ہمارے پاس کھانے کا معاملہ پورا گیٹ کھلا رہتا, جو بھی آ رہا آنے دو سب اپنا. صحیح قسم کا کھانا یہ فزیکلی فٹنس کی پہلی اسٹیپ. جس کا ڈائٹ برابر نہیں اس کی فٹنس برابر ہو ہی نہیں سکتی. بلکہ جو لوگ اس فیلڈ کے ماہر ہیں فٹنس ہیلتھ کے, وہ کہتے ہیں کہ 70% ڈائٹ کا انوالومنٹ ہے فٹنس کے اندر. اسی لیے جو لوگ ہیوی ایکسرسائز کرتے ہیں اور ان کو ڈائٹ اچھا نہیں ملتا تو کیا کھاتے پھر؟ سپلیمنٹس. سپلیمنٹس کیا ہوتے ہیں؟ ایکسٹرا وہ پروٹینس, کیلوریز یا کیمیکلز جو باڈی میں یا باہر کی غذا سے یا نیچرل فوڈ سے نہیں ملتے ہیں, وہ اپنے اندر وہ ڈالتے ہیں. وہ ڈالنے سے کیا ہوتا ہے؟ ان کو وہ چیز مل جاتی جو چاہیے. لیکن یاد رکھیے جب ایکسٹرا سپلیمنٹس لیے جاتے ہیں تو وہ ہارمفل اس لیے ہوتے ہیں کہ جنرلی کیمیکلی میڈ ہوتے ہیں, اور اگر فلش نہ ہو, باہر نہ نکلے یورین کے ذریعے, پیشاب کے ذریعے پانی زیادہ پی کر, تو کیا کرتے ہیں؟ کڈنی فیلئرز اور بہت سارے آرگنس کو فیل کر دیتے ہیں. تو وہ ایکسٹرا ہے چونکہ اس کو بنانا ہے بول کے کر رہا ہے. تو ڈائٹ بہت امپورٹنٹ اسٹیپ ہے یاد رکھیے فزیکل فٹ ہونے کے لیے. اسلام نے موٹاپے کو بالکل پسند نہیں کیا. میں بالکل عام زبان میں پلین لینگویج میں بات کر رہا ہوں, میرا درد کسی کو ٹارگیٹ کرتے ہوئے, لیکن ایک دم پلین لینگویج میں اسلام نے موٹاپے کو ذرہ برابر بھی پسند نہیں کیا. صحابہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو آپ دیکھیے آخری عمروں تک اپنے جس کو کہیں گے بستر پر ہے, موت سے قریب ہے, لیکن فزیکلی فٹ ہے. فزیکلی فٹ تھے, فٹ ہے, فٹ ہی چلے گئے دنیا سے. فٹ تھے فزیکلی. ٹھیک ہے, تو موٹاپا یاد رکھیے اسلام نے پسند نہیں کیا. بیماری, سستی, کاہلی یاد رکھیے اس کو پسند نہیں کیا. اور انسان کو فٹ رہنے پر اسلام نے بار بار جو ہے ترغیب دلائی یاد رکھیے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی زندگیاں اس کی اتنی تک مثال ہیں. موٹاپا کئی بیماریوں کی جڑ ہے, مطلب ڈائٹ کا صحیح نہیں ہونے سے موٹاپا ہوتا ہے. موٹاپا کئی بیماریوں کی یاد رکھیے جڑ ہے. اور سستی اور کاہلی کی سب سے اہم وجہ یہ ہے, سستی اور کاہلی. دیکھیے آپ جو انسان بہت موٹا ہوتا ہے سست اور کاہل ہونا شروع ہو جاتا ہے, یہ ایک اہم وجہ. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ کچھ موٹے بہت ایکٹیو رہتے تو آپ بولیں دیکھو وہ تو اتنا ایکٹیو ہے نا. ایک آدمی کو لے کے ایگزامپل سے آپ پوروں کو نہیں تول سکتے, بلکہ
جنرل سینس میں ہم بات کر رہے ہیں ٹھیک عمران بن حسین رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے پھر اس کے بعد کا زمانہ ہے پھر اس کے بعد کا زمانہ ہے اور پھر آپ نے اس کے بعد کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کے بعد ایسے لوگ آئیں گے جو موٹے ہوں گے مطلب صحابہ موٹے نہیں تھے تو کہا سب سے بہترین زمانہ ہمارا ہے پھر اس کے بعد کا اس کے بعد لیکن اس کے بعد ایسے لوگ آئیں گے جو موٹے ہوں گے قیامت کی چھوٹی علامتوں میں سے ایک علامت ہے لوگوں کا موٹا ہو جانا یا اکثریت کا موٹا ہو جانا اوبیس اکثریت کا موٹا ہونا یہ قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے لیکن اب آپ کسی موٹے انسان کو دیکھ کے مت بولے تو قیامت کی نشانی ہے مطلب قیامت سے پہلے کام اتنا کم ہوں گا زیادہ اور موٹے ہوتے جائیں گے لیکن اسلام نے موٹاپے کو پسند نہیں کیا یاد رکھی قیامت کی نشانیاں اچھی اور بری نہیں ہوتی وہ نشانی ہے پہچان ہے جیسے آپ ایک سٹی سے دوسری سٹی جا رہے ہیں تو وہ جو اسٹونس آتے ہیں مائل اسٹونس ایک کلو میٹر باقی ہے دو وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ سٹی کتنی دور ہے لیکن وہ اچھے اور برا نہیں ہوتا ہے علامت قیامت اچھے اور برے نہیں ہوتے ہیں بلکہ وہ علامت ہیں ہاں کچھ علامت اچھی بھی کچھ بری بھی یاد رکھی ٹھیک ہے اسی طرح امام شافعی رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے علام المسلمین میں ان کا ایک قول ہے اور یقیناً انہی کی شخصیت کو زیبہ ہے کہ ایسی بات کہے یہ میرا قول نہیں میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں وہ کہا کرتے تھے میں نے کسی موٹے انسان کو عقل مند نہیں دیکھا میں نے کسی موٹے انسان کو عقل مند نہیں دیکھا سوائے محمد بن حسن کے اور وہ بیماری کی وجہ سے موٹے تھے ان کو اوبیسٹی کا پرابلم تھا وہ کھانے سے موٹے نہیں ہوئے تھے وہ ڈائٹ کی خرابی سے موٹے نہیں ہوئے تھے وہ بیماری سے موٹے ہو گئے تھے ورنہ امام شافعی کہتے ہیں میں نے کسی موٹے انسان کو عقل مند نہیں دیکھا مطلب ان کے نزدیک موٹا انسان عقل مند ہی نہیں ہو سکتا اس لیے میں نے کہا وہی کہہ سکتے میں نہیں کہہ سکتا عبادیا کوئی اور نہیں کہہ سکتا ہے سمجھ رہے آپ بات کو تو کہا عقل ہی نہیں ہے ایسے انسان کو جو موٹا ہے ٹھیک صحت ہزار نعمت ہے اور یہ موٹاپے کی بات مرد عورت بچے سب کے لیے ہو رہی ہے دور تو بولیں گے اچھا ہے فیض بھی مردوں کو خوب دے رہے ہمارے شوہر سن رہے ہوں گے تو ان کو پتا چلیں گے نہیں سب کے لیے موٹاپا کسی کے لیے بھی اچھی چیز نہیں یاد رکھیے صحت ہزار نعمت یاد رکھیے اب آئیے موٹاپے کا علاج صحت کا راز ٹھیک ہے اور بیماری دور کرنے کا نسخہ دے رہا ہوں آپ کو میں کتنے چیزاں تین چیزیں ہم دیکھیں گے پہلا موٹاپے کا علاج ٹھیک ہے دوسرا صحت کا راز تیسرا بیماری دور کرنے کا طریقہ ٹھیک ہے میں آپ کو ایک حدیث رکھ رہا ہوں اور اس میں انشاءاللہ تینوں کا سلوشن میں رکھ رہا ہوں آپ کے سامنے سنیے جامع ترمذی کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیا فرماتے ہیں کسی آدمی نے کوئی برتن اپنے پیٹ سے زیادہ برا نہیں بھرا کسی آدمی نے اپنے پیٹ سے زیادہ برا برتن نہیں بھرا پیٹ جو ہے سب سے برا برتن ہے کبھی بھرتا ہے کیا کھایا ختم ہو گیا پھر بھوک لگ جاتی اچھا کھانا کھانے کے بعد دس منٹ بعد اگر کوئی نعمت بھی لا تو آدمی بولتا ہے کیا کو لا رہے یار پھینکو میرے سامنے سے خیاری دیکھ کرو لیکن پھر چھ گھنٹے بعد اور کچھ بھائی تو ہمارے چار گھنٹے بعد اور کچھ بھائی تو ہمارے دو گھنٹے بعد اور کچھ کو تو ایک گھنٹے بعد ہی اتنی بھوک لگ جاتی جتنی جب تھی ہے نا تو کہا انسان پیٹ سے برا کوئی برتن نہیں جو انسان بھرتا ہے پھر سنیے کیا فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آدمی کے لیے چند لقمے کافی ہے کہ پیٹ سیدھی رکھے آدمی کے لیے چند لقمے ہی کافی ہے کہ پیٹ سیدھی رکھے مطلب چلے پھرے لیکن پھر آپ فرماتے اور کہتے سیدھا رکھے اور اگر زیادہ ہی کھانا ہو تو مطلب کتنا کھاؤ کھانا ہے تو چند لقمے لیکن اب زیادہ کھانا ہے آپ سن فرمائے اگر زیادہ ہی کھانا کھانا ہو تو کیا فرما رہے سنیے یا آپ فرما رہے اگر زیادہ ہی کھانے کی ضرورت ہو تو کنڈیشنل ہے ورنہ چند لقمے کھانا چاہیے ضرورت ہو تو آپ فرما رہے ضروری ہے تو پیٹ کا ون تھرڈ کھائے ایک بٹے تین مطلب پیٹ کو تین حصے کر دو ایک تہائی کھائے ایک تہائی پانی پیے اور ایک تہائی خالی رکھے سانس کے لیے کتنا کھانا کھانا ہے ہم کو چند لقمے کھانا ہے ہم کو اتنی ہماری ڈائٹ ہونا چاہیے اگر ایکسٹریملی بھوکے زیادہ کھانا کھانا ہے تو کتنا کھانا ہے ہم کو میکسیمم جی ون تھرڈ پیٹ کا ایک تہائی حصہ آپ بولیں گے وہ کیسا معلوم ہوں گا بھوک تو اتنی ہے کہ تین روٹی کھا سکتا ہوں تو کتنا کھانا ہے پھر ایک ہمارے کو بھوک اگر تین روٹی کو تو ہم کتنا کھاتے چھ کم از کم ڈبل تو ہونا چاہیے اور اگر دعوت میں ہو تو بڑھاتے جانا پڑے گا ہے نا دعوت ہے نا بار بار تھوڑی آتی ہے یہ تو ایک ٹائم میں تین چار پیٹ بھر کے رکھ لو بعد میں پتا نہیں کب ملیں گی تو کھانا کتنا ہے چند لقمے ضرورت پڑنے پر زیادہ کھا سکتے آپ کتنا کھا سکتے زیادہ زیادہ
ایک تہائی پیٹ، پانی کتنا پینا ہے ون تھرڈ، اور خالی رکھنا ہے ون تھرڈ تاکہ سانس اچھے سے چلتی رہے۔ ہم لوگ اللہ رحم کرے اتنا کھاتے ہیں کہ سانس بھی آدھی آدھی آتی جاتی کھانے کے بعد، ہے نا، اور پسینہ بالکل ایک دم، اور ایسا لیٹ کے ایک دم کیا ہوا، کھانا کھا کے آیا کہ تو سانس کی جگہ بھی نہیں چھوڑتے ہم کھانے کے بعد۔ اب دیکھیں میدا میکسیمم آپ کا، اگر گوشت کھاتے تو 250 گرامس مٹن یا چکن یا بیف اندر لیں گا، اور کچھ روٹی اور کچھ رائس۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، وہ اپنے لمٹس کو کراس کر کے اپنے آپ کو سٹریچ کرنا شروع کرتا، اتنی اس کی کیپیسٹی جنرلی ہوتی ہے، سٹریچ کرتا سٹریچ کرتا۔ یہ میں میکسیمم کہہ رہا ہوں، اب ون تھرڈ اس کا اور کم ہو جائے گا کھانے کے اندر۔ اب آپ کو بولتا میرے کو بھوک بہت لگتی ہے، تو اب یہ ایک تہائی میں تو میں تو مر جاؤں گا نہیں کھاؤں گا، تو کتنے بار بھی کھاؤ لیکن ون تھرڈ ہی کھاؤ۔ حدیث نہیں بولے کہ تین بار کھاؤ دن میں، تین بار میں ایک تہائی کھاؤ، ارے پانچ بار کھاؤ نا آپ دن میں، لیکن رسول کیا ہے، صرف ون تھرڈ کھاؤں گا۔ میں اتنا بھوکا ہوں کہ مجھے دن بھر میں 12 روٹی لگتی ہے زندہ رہنے کے لیے، ٹھیک ہے، لیکن جب بھی کھاؤں گا تو کتنا کھاؤں گا، صرف اپنے پیٹ کا ایک تہائی۔ کیوں تو حدیث یہ نہیں کہا کہ تم تین ٹائم کھاؤ، تین ٹائم ایک تہائی کھاؤ، نہیں، کتنے بار بھی کھا میرے بھائی تو، لیکن کھائیں گا کتنا، ایک تہائی، اس سے زیادہ نہیں کھائیں گا، بس سمجھے آپ بات کو۔ اس سے مت کھاؤ زیادہ، آپ کو بھوک لگ رہی اور کھاؤ، اور بھوک لگ رہی اور کھاؤ، لیکن کب، ایک تہائی کھا کے چھوڑ دو، پھر اگلی بھوک میں ایک تہائی کھا کے پھر چھوڑ دو، سمجھ رہے بات کو، لیکن ون تھرڈ سے زیادہ نہیں کھانا ہے۔ اللہ رحم کرے ہم اتنا کھاتے ہیں کہ شاید ہمارا میدا بھی چلاتا ہوں ہر بار کی کچھ تو رحم کرے میرے بھی بھائی، ہے نا، اور پھر کیا ہوتی، بیماریاں شروع ہوتی زیادہ کی۔ تو تین ٹائم مت کھاؤ، جتنے ٹائم کھانا ہے کھاؤ، لیکن اصول رول ون تھرڈ سے زیادہ ہم کو نہیں کھانا ہے۔ ڈاکٹرز کیا بول رہے ہیں آج، ڈائٹیشنز کیا بول رہے ہیں آپ کو، نیوٹریشن جو آپ کو دے رہے ہیں وہ لوگ کیا بول رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہیلتھ کانشیس لوگ کیا بتا رہے ہیں، فیلڈ کے ماہر لوگ کیا بتا رہے ہیں جو مارشل آرٹ اور دیگر اس میں، وہ بول رہے ہیں کہ کھانا جب بھی کھانا ہو تو کتنا کھاؤ، ون تھرڈ کھاؤ۔ ڈاکٹرز کی گواہیاں اس پہ ہزاروں سینکڑوں کی، کتنا کھاؤ کھانا جب بھی کھاؤ تو، ون تھرڈ۔ حدیث آ رہی، موٹاپے کم کرنے کا نسخہ، صحت باقی رکھنے کا نسخہ، بیماریوں کو دور رکھنے کا نسخہ، نہیں یہ نہیں ہوں گا، باقی سب کیا بول دو آپ، ہمارا مسئلہ یہ، حال یہ کہ اتنا کھاتے کہ پھر ہاضمے کی گولیاں بھی کھاتے ساتھ، ادھر کھانا ہوا اور پھر ایک گولی لے کے ہاضمہ، اس لیے کہ بولے اب کھانا بہت ہو گیا اب ہاضمہ کرنا ہے، سبحان اللہ، اتنا کھایا کیونکہ ہاضمے کی ضرورت پڑی آپ کو۔ آج آدھے سے زیادہ لوگ صرف پیٹ کی بیماریوں کی وجہ سے، اور پیٹ سے ہونے والی بیماری کی وجہ سے پریشان ہیں، پیٹ کی یا پیٹ سے ہونے والی، چونکہ اسی کا خیال نہیں رکھتے ہم، یہ برتن بھرتا نہیں ہے کبھی، اس کی خواہشات ختم نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ تو موٹاپے نے جو ہے پوری فٹنس امت مسلمہ کی برباد کر دی، موٹاپے نے کیا کیا، امت مسلمہ کی پوری فٹنس کو برباد کر دیا، اور کیا ہو گیا، مومن کا جسم بیماریوں کا گھر بن گیا، مومن کا جسم بیماریوں کا گھر بن گیا، اڈا بن گیا ہمارا جسم، یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ اب ہوتا کیا ہے، کیلوریز انٹیک ہوتی، مطلب انٹیک پروٹینز کیلوریز، آپ کھانا کھاتے ہیں تو اندر جا کے پروٹینز کیلوریز مطلب ڈیولپ ہوتی ہے، طاقت بنتی ہے، توانائی بنتی ہے، انرجی ڈیولپ ہوتی ہے، اگر وہ لینے کے بعد جتنی ضرورت ہے اس سے زیادہ جاتی ہے تو وہ جمع ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب جیسا مثال کے طور پر ٹھیک ہے، ہمارے پاس ایک کھانا ہوتا ہے بڑا مشہور کھانا، کیا ہے، نان خلیا بنا کس کے لیے تھا آپ کو معلوم ہے، اس کی ایک تاریخ ہے، یہ بنا تھا یہ فوجی لوگوں کے لیے، فوج میں لوگ ہوتے ہیں زیادہ کھانا کھاتے ہیں، مشقت محنت کرتے ہیں، ہوتا یہ کہ بہت دیر تک کھانا بنانا پڑتا ہے، تو بولے روٹیاں موٹی موٹی ڈالو، سالن میں چور کے سیدھا بگونے یا کٹورے میں کھاؤ، تو اس سے کیا ہوتا ہے، کم وقت میں جلدی انسان کھانا کھا کے پیٹ بھر جاتا ہے، تو ڈیولپ ہوا فوجیوں کے لیے، اور کھارے کون، کثرت تو دور، انگلیاں چلانے والے کھارے، خالی جو موبائل پہ خالی یوں کرتے نا، وہ کھارے دو دو چار چار نان، نتیجہ کیا ہو رہا، آؤٹ پٹ کچھ نہیں ہے اور ان پٹ ایکسس ہو گیا، سمجھ رہے آپ، کیلوریز جو انٹیک ہو رہی ہے، جو چیز اندر جا رہی ہے اتنا آؤٹ نہیں ہے، اتنا محنت مشقت پسینہ بھی نہیں بہانا ہے۔ ایسے کتنے لوگ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں جن کا آخری اور پسینہ کب بہاتا، صرف کھانا کھائے تو پسینہ بہتا، اس کے علاوہ کبھی نہیں بہتا، پیدل کب چلے تھے وہ تو اللہ کو ہی معلوم ہوں گا، فرشتوں کے ریکارڈ میں ہوں گا، اپنے کو تو نہیں یاد ہے، لیکن پسینہ کب گیا تو صرف کھانا کھاتے وقت ہی پسینہ گیا، اس کے علاوہ نہیں گیا۔ تو مطلب صرف جو ہماری تھوڑا سا آؤٹ پٹ ہے وہ صرف کبھی کبھار کی تھوڑی محنت پہ، کچھ بھی نہیں، تو ان ہمارا زیادہ ہو گیا، آؤٹ کم ہو گیا، تو کیلوریز ڈیولپ ہو رہی ہے، اس سے کیا ہو رہا ہے، مسکولر ڈیولپمنٹ، ماس بڑھنا الگ بات ہے، وہ کیا ہوتا ہے، چربی ڈیولپ ہوتی ہے، اس کو ہم زبان کہیں گے فیٹ ڈیولپ ہوتا ہے، اور پھر بہت سارے پرابلمس بہرحال شروع ہو جاتے، یاد رکھیے، پہلے کے لوگ مشقت زیادہ کرتے تو کھانے ویسے کھاتے، ہم نے بھی اپنے کھانوں کو آج کی ہمارے لائف کے حساب سے ڈیزائن کرنا چاہیے، یاد رکھیے، ٹھیک ہے۔ آج ہم میں سے اکثر لوگوں کا یہ رول ہے، اصول ہے زندگی جینے کا،
ہم جینے کے لیے نہیں کھاتے ہیں, ہم کھانے کے لیے جیتے ہیں. اور ہم صحت کے لیے نہیں کھاتے, پیٹ بھرنے نہیں کھاتے, ہم منہ کے مزے کے لیے کھاتے ہیں. پورا رول ہی چینج ہو گیا. ہم کو جینا ہے تو ماشاءاللہ کھانا ہے, اور ہم اکثر جی رہے ہیں کہ ہم کھائیں گے بول کر. یہ رول چینج کر دیا, یاد رکھیے, اس سے پرابلمس ہو رہی, یاد رکھیے. ٹھیک ہے, تو کھانا جو ہے, ہم لوگوں کا معاملہ ایسا ہو گیا, کھانا جب ہم کو ملتا ہے تو کھانے کو ہم ایسا کھاتے ہیں جیسا کہ یہ ہمارا زندگی کا آخری کھانا ہو. حدیث میں کیا ہے, نماز ایسی پڑھو جیسے تمہاری زندگی کی آخری نماز. خشوع اور خضوع کے ذات, الحمدللہ امت مسلمہ نماز تو نہیں, کھانا برابر ویسا کھاتی جب مل جاتا, جب بھی خشوع اور خضوع کے ذات کی, بس زندگی کا آخری کھانا. اس کے بعد پڑاؤ ہے نہیں, ہے ملتا نہیں ملتا, کھا لو جتنا بھرنا ہے بھر لو. یہ ہمارا رول بنا ہوا, یاد رکھی, کھانے کا یاد رکھی. چھوڑیے اس رول کو, کھانے کو زندہ رہنے کھائیے, 1/3 کھائیے ہمیشہ, یاد رکھیے. بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انسان کو دیکھا جس کا پیٹ باہر تھا, موٹا انسان تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا, اشارہ کیا اور کیا فرمایا سنیے, اگر یہ بڑا پن تیرا یہ چھوڑ کر کہیں اور ہوتا تو تیرے لیے بہت اچھا ہوتا. اگر تیرا کوئی دوسرا اعضا, بائسپس ہے, شولڈرز ہے, چیسٹ ہے, ہاں, یا تیری عقل ہے, اگر وہ اتنی بڑی ہوتی جتنا تیرا پیٹ بڑا ہے تو تیرے لیے یہ زیادہ. اشارہ کر کے کہا, اگر یہ بڑا پن تیری کسی اور اعضا میں ہوتا اور باڈی پارٹ میں ہوتا تو تیرے لیے یہ زیادہ اچھا ہوتا. سمجھ رہا, اگر کسی اور باڈی پارٹ میں ہوتا تو یہ تیرے لیے زیادہ اچھا ہوتا. سمجھ رہا, تو گویا یہاں پیٹ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں کیا جس کا بڑا تھا. ٹھیک ہے, اسی طرح متفق علیہ روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, کہا تم میں سے ہر شخص نگہبان ہے, اس سے اس کے ماتحت کی پوچھ ہونے والی ہے. تو گھر کے ذمہ دار کا یہ فرض ہے کہ اپنے گھر والوں کی صحت کا وہ خیال رکھے. کیا ہے حدیث میں الفاظ, تم میں ہر شخص ذمہ دار ہے اور تم سے تمہاری ذمہ داری کی پوچھوں گی. تو گھر کے ذمہ دار ہیڈ کا ذمہ ہے کہ اپنے پاس ماتحت لوگوں کی, بیوی کی, بچوں کی, گھر کی عورتوں کی, گھر کے بوڑھوں کی صحت کا خیال رکھے. آج یہ سسٹم ہمارے پاس سے مکمل طور سے ختم ہو گیا, یاد رکھیں. ٹھیک ہے, اور مرد تو بھی کسی وجہ سے صحت کا خیال رکھ رہے ہیں ماشاء اللہ, لیکن عورتوں میں تو یہ معاملہ بہت ہی خطرناک ہو گیا. نو اسپورٹس, نو ایکسرسائز, نو ڈائٹنگ, نتھنگ نتھنگ, اور پھر حالت بری سے بری. اور اکثر عورتوں میں دیکھیے بیماریاں کتنی زیادہ ہیں, تھوڑی عمر نہیں ہوئی, ایک آدھ اولاد نہیں ہوئی, پیٹ بڑا ہو گیا, گھٹنوں کی تکلیف چالو گی, کمر کا درد چالو ہو گیا, ہیڈ ایک کنٹینیو چالو ہو گیا, بال جھڑنا چالو ہو گیا. کیوں, ایکسرسائز سے دور ہے آپ, صحیح ڈائٹ, صحیح کھانے سے دور ہے, صحیح کثرت سے دور ہے, جس کا یاد رکھیے سارا نتیجہ ہے. اور عورت کے لیے صحت کا خیال رکھنا مرد سے بھی زیادہ ضروری ہے. کیوں, اس لیے کہ اگر ایک عورت بیمار ہو جائے نا تو پورا گھر بیمار ہو جاتا ہے. دیکھیے, اگر بیوی نے کھانا نہیں بنایا تو کتنے لوگ افیکٹ ہو جاتے ہیں گھر کے اندر, چور, بچے اور جو ڈیپینڈنٹ ہیں, ساس سسر سب افیکٹڈ ہے. کیوں, بیوی. تو عورت کی صحت کا تو اور زیادہ ضروری ہے, ہمیں چاہیے کہ عورتیں بھی صحت کا خیال رکھیں. صحیح کھائیے, صحیح مقدار میں کھائیے. قرآن نے کہا حلال اور طیب کھانا کھاؤ, پاکیزہ اور حلال چیزیں کھاؤ. تو یہ یاد رکھیے, رول کو ہم یاد رکھیں. آئیے آگے ہم بڑھتے ہیں. فٹنس کے بارے میں جیسا میں نے کہا, فٹنس میں ڈائٹ کا 70% رول ہے, اچھی صحت میں کھانے کا 70% رول ہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا فٹنس کے بارے میں کیا خیال ہے, نا بہت سے لوگ پریشان ہو رہے ہیں, صحابہ بھی فٹنس کے بارے میں بولتے تھے. ہاں, آئیے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا قول سنیے فٹنس کے بارے میں, خاص قول کیا فرماتے تھے آپ سنیے. یہ قول عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا جو آتا ہے الخلیفۃ الفاروق کتاب میں آتا ہے, سنیے کیا فرمایا کرتے تھے. ہم عوام کی صحت کا خاص خیال رکھتے تھے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ, اور انہیں موٹاپے کے خطرناک نتائج سے آگاہ فرمایا کرتے تھے, اور انہیں اپنا وزن کم رکھنے کی رغبت ترغیب, ارے کم رکھو اپنا وزن, ترغیب دلایا کرتے تھے تاکہ اس طرح وہ اپنا کام طاقت ہمت سے انجام دے سکے اور اپنی ڈیوٹی بہتر طریقے سے پوری کر سکے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے, اے لوگو, زیادہ پیٹ بھر کے کھانا نہ کھایا کرو, کیونکہ یہ نماز میں سستی, جسم کے لیے فساد, ٹھیک ہے آگے فرماتے ہیں, اور طرح طرح کی بیماریاں پیدا ہونے کا سبب ہے, اور طرح طرح کی بیماریاں پیدا ہونے کا جو سبب ہے. پھر فرمایا کرتے تھے, بلا شبہ اللہ تعالیٰ موٹے عالم کو پسند نہیں کرتا, ٹھیک ہے, پھر فرمایا کرتے تھے پسند نہیں کرتا
تم اپنی خوراک میں معنی روی اختیار کرو، مڈل موسٹ پارٹ، زیادہ مت کھاؤ اور کم بھی مت کھاؤ اختیار کرو، اس سے فضول خرچی سے بھی بچوں گے، صلاحیتیں بھی برقرار رہیں گی اور اللہ عز و جل کی بندگی ہمت اور طاقت کے ساتھ کر سکوں گے۔ پھر فرمایا کرتے تھے، کوئی بندہ اس وقت تک ہلاکت کا شکار نہیں ہوتا جب تک کہ اس کی خواہشات اس کے دین پر غالب نہ جائیں۔ ہلاکت جب آتی ہے کہ انسان کے لیے، جب اس کی خواہشات اس پر غالب آ جاتی ہے، کھانے پینے کی خواہشات غالب آ گئی، خوب کھایا، موٹا ہو گیا، پریشان ہے۔ ٹھیک، اسی طرح وہ فرمایا کرتے تھے، یہ قول جو ہے مناقب عمر الامیر المومنین کا ہے، وہ فرمایا کرتے تھے اور کہتے تھے، سنیے، ابن جوزی رحمہ اللہ نے اس قول کو جمع کیا، وہ فرماتے تھے، عمر رضی اللہ عنہ نے ایک دفعہ موٹے پیٹ والے انسان کو دیکھا اور اس سے فرمایا، یہ کیا ہے، یہ کیا ہے؟ تو شخص نے جواب دیا اپنے پیٹ پہ ہاتھ لگاتے ہوئے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت اور فضل ہے۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے دیکھا اور کہا، یہ تجھ پر اللہ کا عذاب ہے، یہ تجھ پر اللہ کا عذاب ہے۔ اسلام نے موٹاپے کو پسند نہیں کیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس عضو کے بدلے کوئی اور موٹا ہوتا تو اچھا ہوتا۔ خلفاء راشدین میں سے کسی نے بھی پسند نہیں کیا۔ خود خلفاء راشدین کی اگر حالت لے لیں تو عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ اتنے طاقتور انسان تھے اور ان کے ہاتھ ایسے تھے جیسے ایک عام انسان کا پیر ہوتا ہے، روایت میں آتا، مطلب بائسپ اتنے تھے جیسے ایک عام انسان کی مانڈی ہوتی ہے، جب وہ چلتے تو لوگوں کو بھاگنا پڑتا ساتھ میں، سمجھ رہے ہیں؟ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ کی کلائی اور فورارمز، یہ سمجھ، پیچھے کا حصہ دونوں برابر تھے سائز میں، کہ جب کسی کا ہاتھ پکڑ لیتے تو جان نکالنے کی طاقت رکھتے تھے، دبا کے بعد اگر پکڑ لیا تو سمجھو مرنے تک چھوڑنے سے، اتنی طاقت سے پکڑتے تھے۔ عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا، بہت ڈیل ڈال والے انسان تھے، عمر ابن خطاب اونچے اونچے پورے اور عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ بھی اونچے پورے انسان تھے، کافی ہائٹیڈ تھے، دونوں بھی ہائٹ میں بہت زیادہ تھے۔ حد عمر کے تعلق سے آتا تھا کہ جب چلتے تو ایسا لگتا گھوڑے پہ بیٹھے ہوئے، مطلب ہائٹ اتنی زیادہ تھی، گھوڑ سوار جتنے ہائٹ پہ آتا اتنے ہو جاتے تھے، اور حضرت عثمان بھی کافی اونچے پورے انسان تھے۔ ایک بار دونوں ساتھ چلنے لگے تو حضرت علی راستے میں مل گئے، علی رضی اللہ عنہ ان دونوں کے مقابلے میں نارمل ہائٹ کے تھے، یہ دونوں زیادہ ہائٹ والے تھے، کم ہائٹ تھی تھوڑی سی ان کے مقابلے میں، لیکن بلڈ بہت اچھی تھی، بلڈ بہت اچھی تھی، بہت گٹھے ہوئے تھے۔ تو دونوں کے بیچ میں چلنے لگے تو حضرت عمر نے جوکنگلی مذاق سے کہا، اے علی، تم لنا کے نون لگ رہے ہو ہمارے بیچ میں چلتے ہوئے۔ لنا سمجھتے ہیں، لام نون الف، لنا عربی میں کہتے ہیں ہم، لنا لام نون، تو نون چھوٹا رہتا بیچ میں اور الف اور لام بڑے بڑے رہتے، تو کہا تم لنا کے نون جیسے ہمارے بیچ میں دکھ رہے۔ حضرت علی بھی مسکرائے اور کہا، میں ہوں تو تم ہو، ورنہ نون ہٹ گیا تو لا ہو جائیں گا، میں ہوں تو لنا مطلب ہم، لا مطلب نہیں، تو کہا میں ہوں تو تم ہو، نہیں تو میں ہٹ گیا تب بھی ہٹ جاؤں گا۔ تو آپ دیکھیے ان کی جسامت۔ اکرام بن ابی جہل کے تعلق سے آتا، جب بھاگتے تو گھوڑ سوار پیچھے، گھوڑے سے تیز بھاگتے تھے، جب بھاگنا شروع کیا تو گھوڑا پیچھے جاتا، اتنے تیز بھاگتے تھے۔ کئی انصاری صحابہ کے تعلق سے آتا، اتنا تیز بھاگتے تھے کہ گھوڑے زیادہ تیز بھاگتے تھے، سمجھ رہے ہیں؟ فزیکلی بہت فٹ ہوتے تھے، یاد رکھیے وہ لوگ، جس کی کوئی انتہا نہیں۔ یاد رکھیے، ہم لوگوں نے اس کو مذاق سمجھ لیا فزیکل فٹنس کو، یہ بہت اہم ہے، ہمارے دین کا حصہ ہے، مرغوب ہے، ترغیب شدہ چیزیں کرنا چاہیے، فزیکلی فٹ رہنا چاہیے، لیکن مقصد ہے اس کا، یاد رکھیے، ریا شو آف دکھاوا نہیں ہونا چاہیے جیسے آج کل ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تو ہمارے ماحول میں یاد رکھیے، کھانے کے تعلق سے چونکہ بدعتی آتی ہے اور ایک بات بار بار کہی جاتی ہے، وہ کیا ہے معلوم ہم کو؟ تیسرے حکم تک کھانا، کتنا کھانا؟ اب میں سمجھتا نہیں تھا تیسرا حکم کیا رہتا، تو ایک دن ایک بوڑھے حضرت سے میں نے پوچھا، ہو سکتا ہے آپ لوگوں میں بہت سے لوگ معلوم تیسرا حکم کیا رہتا، میں نے ایک بوڑھے حضرت سے پوچھا، بولا یہ حضرت یہ تیسرا حکم کیا رہتا، تو بولے بتاتا، بولے میں دیکھو کھانا کھا رہے، پہلا حکم، اچھا پھر کھا رہے اور کھاؤ بولے، پھر دوسرا، دوسرا حکم، پھر کھاؤ بولے، چھوڑو مت ہی بولے، پھر کھاؤ، تو آخر میں یہ ہے تیسرا حکم، مطلب تین ڈکاروں تک کھانا تیسرا حکم تک کھانا ہے۔ دستر پہ اب کھانے کو بیٹھ جائیے، کبھی کم کھانا کھائیے تو کیا کرتے پرانے لوگ، کیا بولتے، ارے تم نوجوان کیا کھائیں گے ہمارے جیسا، ہم جب کھاتے تھے نا تو حلق میں انگلی ڈالے نا تو کھانا لگتا تھا، ایسا کھائے تو آج ابھی زندہ ہے، یہ عمر تک یہ کر پا رہے، وہ کر پا رہے، فلاں کر پا رہے، ایسا کر پا رہے، تم کیا کچھ کھانا۔ کھانے سے جسمانی طاقت کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، غلط کھانے سے جسمانی طاقت برباد ہو جاتی ہے، بہت زیادہ کم کھانے سے برباد ہو جاتی ہے، میانہ، مڈل موسٹ پاتھ اختیار کیجئے، ون تھرڈ کا رول
اپنا لیجیے ایک تہائی والا انشاء اللہ عزیز صحت توانائی بیماری سب کچھ انشاء اللہ کنٹرول میں آ جائیں گے یاد رکھیے تیسرا حکم وہ سب فالتو باتیں اب میرا ایک سجیشن ہے اس بات کو سننے والوں کے لیے میرا سجیشن ہے کھانے کے بارے میں کیا دینا چاہتا ہوں پہلا عورتوں کو کہوں گا کھانا اتنا کھائیے جتنا آپ دعوتوں میں کھاتے ہیں گھر پہ بھی اتنا ہی کھائیے جتنا آپ دعوتوں میں کھانا کھاتے ہیں انشاءاللہ صحت فٹ ہو جائیں گی اور مردوں سے کہوں گا گھر پہ جتنا کھاتے ہیں نا اتنے ہی دعوتوں میں کھاؤ صحت فٹ رہیں گی عورتوں کو دیکھیے دعوت میں گئے ایسا اتنا سا کھانا ڈالتے اتنا سا تو کیا بولتی بس بس باجی بس میں تو بس سونگ لیتی زندہ رہ لیتی بس یہ تین نیوالے تو دو دن کا کھانا ہو گیا میرا تو عورتوں سے گزارش کروں گا اتنا ہی کھانا گھر پہ کھانا انشاءاللہ آپ فٹ رہیں گے ایک دم جتنا دعوتوں میں کھاتے ہیں اور مردوں سے کہوں گا گھر پہ جتنا کھاتے ہیں نا بھائی اتنا ہی دعوتوں میں کھاؤ تو انشاءاللہ فٹ ہو جائیں گے نہیں تو یہ بیڑا غرق کر دیں گے ہمارا یاد رکھیے موٹاپا سستی کاہلی اور کتنی بیماریوں کی جڑ بن رہا ہے بہرحال میں نہیں جانتا ہوں اور دوسرا ایک سجیشن دوں گا ناشتہ کیجیے تو بادشاہی کیجیے دوپہر کا کھانا کھائیے تو نوابی کھائیے شام کا کھانا کھائیے تو فقیری کھائیے اس لیے کہ صبح ناشتہ بادشاہی بھی کریں گے تو دن بھر ہضم کرنے کا باڈی کو فل ٹائم ملتا ہے دوپہر میں نوابی بھی کھائیں گے تو شام تک ٹائم ملتا ہے لیکن شام میں فقیری کھائیں گے چونکہ شام میں ٹائم نہیں ہاضمے کا تھوڑا کھاؤ فقیروں کے جیسا تو رات اچھی گزرنے والی ہے ہمارا شیڈیول پورا الٹا ہے ناشتہ فقیری ہو رہا تو چائے میں ڈبا کے کھا رہے دوپہر کا کھانا نوابی ہوتا اور رات کا کھانا بادشاہی ایک دم بکرے کی ران چکن اور ہاضمے کو ٹائم کتنا ہے کتنا ٹائم ہے بس کھانا کھایا گھر گئے سو گئے ہے نا صبح اٹھے بولے ہاضمہ برابر نہیں ہو رہا کہاں سے ہوں گا تو کھانے کا رول یاد رکھیے ناشتہ بادشاہی کیجیے مطلب جو زیادہ زیادہ کھا سکتے صبح لیکن رول میکسیمم ون تھرڈ کا ہی رکھیے وہ مت چینج کیجیے بولے فیض بھائی نے بادشاہی بولے تو بادشاہ تو بولے نہیں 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 ون تھرڈ سے ہٹ کے جانا ہی نہیں ہے لیکن جو جو کھانا اچھی غذا مضبوط غذا طاقتور غذا جیسے کہ جو پروٹینس کیلوریز خوب دیتی ہے کاجو بادام دودھ مکھن مس کھاؤ نا صبح کیونکہ دن بھر جلنے کا موقع ہے پروٹینس کو دن بھر توانائی یوز ہوں گی تو کام آئیں گا رات میں نہیں ہوتی یہ کریں گے انشاءاللہ تو کچھ حد تک ہماری صحتیں کنٹرول میں آ جائیں گی اور صحابہ کا معاملہ یہ تھا صحابہ جب کھڑے ہوتے صفوں میں تو صحابہ کے سینے آگے اور پیٹ پیچھے ہوتے چاہے نماز کی صفے ہوں صحابہ کیا میدان جنگ کی صفے ہو یہی معاملہ تھا آج ہماری صفوں کا حال کیا ہے صفے کھڑے جھانک کے دیکھنا ادھر کا آدمی نہیں دکھتا بھائی صاحب پیچھے ہٹو تمہارے پیٹ سے کچھ نہیں دکھ رہا ادھر کیا ایسے کتنے لوگ جو اپنا پیر نہیں دیکھ سکتے کیا دکھتا یوں اٹھانا پڑتا ہاں پیر ہے عید کو گلے نہیں مل سکتے آپ ان سے گلے ملنے گئے تو یوں ملنا پڑتا چانس ہی نہیں نا دل سے دل لگنا تو دور کی بات چانس ہی نہیں نزدیک جانے کا چونکہ بیچ میں مطلب وہ کیا بولتے ہیں دوستی کے بیچ میں آڑ آ گئی ہو پیٹ تو صحابہ کھڑے ہوتے صفوں میں سینے آگے پیٹ اندر ہوتے تھے آج کتنے عجیب ہیں ہم صحابہ کی باتیں کرتے ہیں اور ہمارے پیٹ آگے اور سینے پیچھے ٹھیک تو متوازن میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ صحابہ سکس پیک فور پیک سکس پیک ایٹ پیک تھے نہیں متوازن متوازن مطلب ان کے پیٹ سپاٹ نارمل ہوا کرتے تھے نارمل پیٹ کبھی بھی اندر نہیں ہوتا یاد رکھیے باہری ہوتا ہلکا سا لیکن سمجھے نا بات کو موٹا نہیں ہوتا ہے صحابہ اس طرح سے تھے مطلب بالکل میں نہیں کہہ سکتا ہوں کہ پیکس والے ایپ جیسے ہوں گے نہیں بٹ نیچرل جیسا آدمی ہوتا ہے صحت مند آدمی دیکھیے اس کے باڈی کا ہر پارٹ اتنا ہی صحت مند ہوتا ہاتھ جتنے جیسے اس کے پیٹ ویسا اس کے تھائی سب سارا پورا باڈی پارٹ اس کے ایک جیسے مضبوط ہمارا کیا آدمی تو ایک دم دولا پتلا پیٹ بڑا اس کا مطلب پراپر ڈائٹ نہیں لے رہا ہے سیکنڈ اسٹیپ پہلا ڈائٹ فٹنس کے لیے پہلا ڈائٹ سیکنڈ ڈائٹ کے بعد ایکسرسائز یہ سیکنڈ پارٹ ہے فٹنس کے لیے جو ضروری ہے فرسٹ ڈائٹ سیکنڈ ایکسرسائز یاد رکھیے اس لیے کہ کبھی کبھار ڈائٹ کنٹرول کرنے کے بعد بھی جسم برابر نہیں ہوتے فٹ نہیں ہوتے ہیں تو ایکسرسائز پھر سیکنڈ پارٹ ہے جس کو انشاءاللہ ہم دیکھیں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ابن ماجہ کی روایت آپ نے فرما رکھا خوی مومن ضعیف مومن سے اللہ کو زیادہ محبوب ہے حالانکہ خیر دونوں میں ہیں دونوں ہی اچھے ہیں لیکن طاقتور مومن اللہ کو کمزور مومن سے زیادہ پسندیدہ ہے لیکن خیر دونوں میں ایمان کی وجہ سے دونوں خیر ہے دونوں اچھے ایمان کی وجہ سے لیکن خوی مومن اللہ کو کمزور مومن سے زیادہ پسندیدہ ہے تو اب سیکنڈ پارٹ ہم دیکھتے ہیں اسٹیپ ایکسرسائز ڈائٹ 70% ہو گیا 30% رول ایکسرسائز پلے کریں گی میں یہاں کوئی ہیلتھ ٹپس دینے
یا نیوٹریشن یا ڈائٹیشن کے طور پہ نہیں کھڑا ہوں, اس لیے بہت جنرل پوائنٹس رکھ رہا ہوں, اسپیسیفکس میں نہیں جانا. تو آپ بولیں گے ہمارے فلاں تو یہ بولتے ہیں, تو بھائی وہ اسپیشلسٹ ہوں گے فیلڈ میں, میں ایک جنرل آدمی ہوں, ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں قرآن حدیث کے مطابق. ٹھیک ہے, ایکسرسائز سیکنڈ پارٹ ہوں گی یاد رکھیے, کثرت کثرت. ٹھیک ہے, کثرت جو ہے بہت ضروری ہے کہ انسان کثرت کرے یاد رکھے, اور تقریباً کثرتیں جو کی جاتی ہے تقریباً درست ہوتی ہے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں, شرعی باتیں عموماً نہیں ہوتی ہیں. جب آپ کوئی بھی ایکسرسائز کریں تو چند چیزوں کو ذہن میں رکھیں. پہلا, اس میں کچھ حرام نہ ہو, شریعت کے خلاف نہ ہو کوئی بھی کثرت. میں جیسے مثال کے طور پر مارشل آرٹ سیکھنے جا رہے ہیں, کنگ فو سیکھ رہے ہیں, وہاں جھکنا پڑتا ہے تو آپ جھک نہیں سکتے, تو یہ درست نہیں. باقی آپ سیکھو لیکن جھکنے والا پارٹ آپ نہیں کر سکتے. لیکن آپ کو پتا ہونا چاہیے کنگ فو کے دو اسکولس آف تھاٹ ہے, دو اسکولس ہے جس کے تھرو کنگ فو چلتا ہے پورے چائنا میں, نارتھ اور ساؤتھ چائنا کے اعتبار سے. نارتھ کے اندر جھکنے کا سسٹم ہے لیکن ساؤتھ کے اندر جھکنے کا سسٹم نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, جھکنے کا نہیں ہوتا, ہاتھ اوپر کرنے کا ہوتا ہے تو جھکنے کا نہیں ہوتا ہے. تو بہرحال جھکنے کا ہے تو آپ نہیں جھک سکتے, اتنا چھوڑ دیجیے, چونکہ شریعت کے خلاف ہے, ہم اللہ کے علاوہ کسی سامنے نہیں جھکتے. ٹھیک ہے, تو حرام نہ ہو پہلا, شریعت کے خلاف کوئی چیز نہ ہو. دوسرا, فرض کوئی چھوٹتا نہ ہو, چیز تو حلال ہے لیکن اب اتنی ایکسرسائز کر رہے کہ اذان ہو رہی, جان دو ایکسرسائز کر رہے, تو فرض نہ چھوٹتا ہو. ٹھیک ہے, اسی طرح چوتھا, دوسروں کو نقصان نہ ہو, دوسروں کو نقصان نہ ہو. ٹھیک ہے, جیسا کہ کشتی ٹھیک ہے آپ پچھاڑتے ہیں لیکن باکسنگ میں کیا کرتے ہیں, منہ پہ مارتے ہیں, منہ پہ مارنا شریعت میں جائز نہیں, تو دوسروں کو نقصان نہ ہو. ٹھیک ہے, اسی طرح جو ہے پانچویں چیز, غیر محرم کا اختلاط نہ ہو, مطلب مرد عورتوں کے ساتھ, عورتیں مرد کے ساتھ نہ ہوں ایسی جگہ. ٹھیک ہے, اسی طرح چھٹا, ماحول میں کوئی حرام کام نہ ہو رہا ہو, ماحول میں کوئی حرام کام نہ ہو رہا ہو. ساتویں چیز جو ہے, پردے کا اہتمام اگر عورتیں کر رہی ہے تو, عورتیں رننگ کر رہی ہے, جم جا رہی ہے, سوئمنگ کر رہی ہے, یہ سب عورتیں بھی کر سکتی ہے, صحابیات نے کیا, انشاءاللہ میں ایگزامپلز دوں گا. لیکن وہاں ایسے کوئی ویل فرنیشڈ جمس وغیرہ نہیں تھے, بٹ وہ ایسی عورتیں تھیں جو فزیکلی فٹ عورتیں تھیں, اتنی فٹ کہ ہم میں سے کئی مرد بھی ان کے برابر نہیں جا سکتے, اتنی فزیکلی فٹ عورتیں تھیں. ٹھیک ہے, تو بہرحال اس کا آپ خاص خیال رکھیں. اس میں کچھ چیزیں یہ جو امپورٹنٹ تھی, جو اصول تھے وہ رکھ دیے آپ کے میں نے سامنے, آپ کے سامنے. ٹھیک ہے, اب ہم میں سے اکثر لوگ کثرت کیوں نہیں کرتے, پہلے وہ دیکھتے ہیں ہم لوگ کیوں نہیں کرتے. پہلی وجہ, عورت ہے ضروری تھوڑی عورتوں کثرت کرنا, ماشاء اللہ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اگر عورتیں گھر میں ویسی کثرت کریں جیسے پہلے عورتیں کرتی تھیں, محنت مشقت کام کا, چکی چلا رہی ہے, کنویں سے پانی نکال کے لا رہی ہے, یہ وہ فلاں, تو پھر ٹھیک ہے عورت ہے اس لیے ضرورت نہیں ہے. دوسرا, عمر ہو گئی اب کیا کرتے کر کے, آپ سمجھ لیجئے کوئی آدمی ہے نا, سفید ہو گئی اس کے سر کے بال, داڑھی کے بال, اب ایکسرسائز کرنے لوگ بولتے حضرت کو دیکھو جوانی چھوٹ رہی, تو وہ بھی ڈر جاتا ہے, یار صحیح بات ہے نوجوان ہنس رہے میرے پہ, جان دو میں نہیں آتا. تو کیا ایکسرسائز صرف نوجوانوں کے لیے ہوتی ہے, بوڑھے بھی کر سکتے ہیں اندر کی عمر کی خیال میں. ٹھیک ہے, اسی طرح میں ایک دیندار آدمی ہوں, میں کیسے ایکسرسائز کروں, سمجھ رہا بات کو, ہے نا, لوگ بھی ہنسے رہے تم کو داڑھی شرم نہیں آ رہی, جم میں جاتے, ہیلتھ کلب میں جاتے, شرم نہیں آ رہی سوئمنگ کر رہے, شرم نہیں. تو گویا دیندار انسان نے کچھ نہیں کرنا, صرف نماز پڑھنا اور گھر آنا, باقی ساری ذمہ دوسری دنیا نے لیا ہوا ہے. ٹھیک, اسی طرح ایک وجہ, بہت شرم آتی میرے کو ایکسرسائز کرنے میں, بہت شرم محسوس ہوتی. اسی طرح ایک وجہ, میں موٹا تھوڑی ہوں, ایکسرسائز کی بات کر رہے تو آپ, میں تو ایک دم دبلا پتلا ہوں, تو کیسی ایکسرسائز موٹے لوگوں کرنا پڑتی, کس نے لایا یہ اصول. ٹھیک, اسی طرح جو ہے لوگ کیا کہیں گے میں اگر ایکسرسائز کروں گا, تو اس لیے کچھ لوگ ایکسرسائز کرتے ہوئے تو کیسا کرتے ہیں, ایک دم چھپ کے گھر کے اندر, اندر کے اندر دروازوں میں دروازے لگا کے, بیوی پوچھ رہی کیا کر رہے, کچھ نہیں بیگم کچھ مت بولو کیا کر رہا, بس تم باہر رہو. اب انہیں بھی شک میں ہوتی کیا کر رہے کہ میرے شوہر روز جائے, کچھ میرے پہ تو نہیں پڑھ کے پھونک رہے, پلیتے تو نہیں جلا رہے اندر جا کے, بعد میں چھپ کے دیکھ رہے نہیں بیگم میں ذرا کثرت کر رہا, سب کے سامنے نہیں کر سکتا, شرم آ رہی. لوگ کیا بولیں, ارے لوگوں نے تو جو کہنا تھا کہا, جس کو کہنا تھا کہا, اور کوئی بھی خبر میں ساتھ نہیں آیا بولنے کے لیے کہ ہم نے بولے تو اس نے یہ کام کیا. جو صحیح ہے وہ کیجئے, لوگ تو کہتے رہیں گے کہا اور کہتے رہیں گے. اب آئیے, ٹھیک ہے, اسلام نے جسم کو قوی, مضبوط, توانا, پھرتیلا, صحت مند رکھنے کو پسند کیا, اور مومنوں کہا تم ایسا کام کرو. اب آئیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کثرت کی یا جو اسپورٹس کھیلے وہ آپ کے سامنے رکھنا ہوں, تاکہ بات واضح ہو جائے کہ اسلام میں اسپورٹس کیا ہے, اس کا کوئی دخل ہے یا نہیں. وہ کثرت اور اسپورٹس, جو کثرت رکھوں گا سیدھا کثرت بتاؤں گا یہ کثرت سے یہ فائدہ ہوتا ہے, لیکن جو کثرت نہیں اسپورٹس ہے اس میں ہم اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیں گے, اسپورٹس کھیلنے کتنی کثرت لگتی. سمجھ لیجئے ایک آدمی آ کے ویٹ لفٹنگ کر رہا, تو ویٹ لفٹنگ تو ایک ایکٹ ہے, ویٹ لفٹنگ کے لیے محنت, کتنا فزیکلی فٹ ہو کے آنا پڑتا جب ویٹ لفٹ کر سکتا آدمی, سمجھ رہے نا آپ.
बॉक्सिंग कर रहा कोई आदमी, तो बॉक्सिंग तो एक अमल है लेकिन फिजिकली कितनी मेहनत करके आप बॉक्सिंग के लिए उसने, आप अंदाजा नहीं लगा सकते। समझ रहे बात, वो भी आप लोगों को वो करना है तो इंशाल्लाह हम वो देखेंगे। मैं छह चीजें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जो खुद आपने की, ताकि सुन्नत भी हो जाए मालूम कि ये सुन्नत भी है। छह चीजें जो आपने खुद किया, लोगों को तरगीब दिलाई करो और खुद भी किया उसमें। आइए हम देखते हैं एक के बाद एक। हम देखेंगे आज इंशाल्लाह रनिंग, जो कि बेस है पूरी एक्सरसाइजेस की, बुनियाद है रनिंग, ठीक। सेकंड स्विमिंग, थर्ड हॉर्स एंड कैमल राइडिंग, फोर्थ आर्चरी तीरंदाजी, फिफ्थ जो हम देखेंगे फेंसिंग, सोड तलवारबाजी, और सिक्स्थ रेसलिंग पहलवानी कुश्ती दंगल, ठीक है। हम ये छह चीजें इंशाल्लाह अजीज आपके सामने रखेंगे। दंगल कुश्ती को बोलते हैं, याद रखिए, ठीक है। तो छह चीजें इंशाल्लाह अजीज मैं आपके सामने बहरहाल रखूंगा। आइए, इब्न खय्यम अल-जौज़ी रहमतुल्लाह फरमाया करते थे, फिटनेस की चाबी हलचल में है। क्या कहते थे? द की फॉर फिटनेस इज मोशन। फिटनेस की चाबी हलचल में है, हलचल करो फिट रहोगे। अब हमारे पास ज्यादा ज्यादा क्या चीज हलचल करती मालूम, हमारी एक गर्दन और दूसरी उंगलियां, क्या चल रहा? ये चल रहा, बस ये और ये, बस इसके अलावा कोई हलचल नहीं। आप बोले कोई सामान दो ऑफिस में, तो वो उसको व्हील चेयर रहती है, वो व्हील चेयर के साथ घुसते जाता उधर चर घुमाते हैं, फिर वहां से सामान लेके पैरों से इधर करते बात, उठ के नहीं जाता। अगर आप गल्फ में रहते, यूएस में रहते, तो ड्राइव थ्रू मालूम ना, ड्राइव थ्रू मतलब कार से उतरना नहीं पड़ता, गाड़ी लेके लगाते दो, ये फला वो ऑर्डर दिए, वो खिड़की में दे दिया, चले ड्राइव थ्रू। एटीएम कार्ड भी ड्राइव थ्रू है, कार जाती है वहां एटीएम, अंदर से उतरना नहीं, मुंह डाले पैसे निकाले, ड्राइव थ्रू। पेट्रोल ड्राइव थ्रू मतलब उतरने का सीन ही नहीं है, मोशन का हलचल का चांस ही नहीं है, बस बैठे रहो एक जगह, ठीक है। वो कहते हलचल करो, ये बुनियाद है फिटनेस की, याद रखिए। और अपने उस्ताद अहमद बिन अब्दुल हलीम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, हमारे उस्ताद रोज एक पहाड़ चढ़ के उतरते थे सेहत के लिए, रोज एक माउंटेन चढ़ते उतरते। पहाड़ चढ़ने में बहुत सारी चीज इन्वॉल्व है, रनिंग इन्वॉल्व है, स्टेमिना डेवलपमेंट है, ट्रैकिंग है, बैलेंसिंग है, माइंड कंट्रोल, इसलिए कि आप पत्थर पे चढ़ रहे हैं, चिकना है, गिर सकते हैं, काटे है, आसान नहीं। ये आप ऐसे दीवार पे पहाड़ घर में बना के चढ़ेंगे वो नहीं है पहाड़, रियल पहाड़ में बहुत कुछ होता है। तो वो रोज एक पहाड़ चढ़ के उतरते थे, समझ रहा, फिट रहने के लिए फिजिकली पहाड़ चढ़ के उतरिए, इंशाल्लाह फिट रहेंगे आप भी, ठीक है। अब आइए आगे बढ़ते हैं। आजकल हम कोई हलचल नहीं करते उंगलियों के हलचल के अलावा, हमें हलचल बढ़ाना चाहिए। पहली चीज रनिंग देखते हैं, रनिंग में इंक्लूड कर लीजिए, रनिंग, जॉगिंग, हाँ, उसके बाद जो है तेज चलना, जो जो चीज़ें होती हैं जिसमें बॉडी को इंसान मूव करता और आगे बढ़ता है, ठीक है। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप रनिंग का मुतबादिल, रनिंग एक अलग चीज़ होती है, मशीनों पे आपका चलना एक अलग चीज़ होती है, लेकिन अगर नहीं होता तो वो भी चलेंगे, लेकिन बट रियल सिनारी में जाइए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभार नंगे पैर चलना पसंद करते मिट्टी पर, पत्थरों पर, ठीक है। और कई सहाबा को देखा गया अपनी चप्पलों को रखते और कभी कभार नंगे पैर चलते, पूछा क्यों, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कभी बगैर जूतों के भी रहा करो, बगैर चप्पल के भी चला करो, ठीक है, नंगे पैर चलना भी। तो सहाबा मस्जिद को नमाज को नंगे पैर आया करते थे बहुत सारे, ठीक है। तो बहरहाल रनिंग, जॉगिंग और उसमें जितने भी टाइप्स होते हैं सब इंक्लूड हम इसमें कर लेते हैं। याद रखिए सबसे आसान चीज़ सेहत को अच्छा रखना, बीमारियों को दूर करने के लिए, जो बगैर पैसे की और बगैर इक्विपमेंट की होती है, वो है रनिंग। रनिंग को आप लगते हैं और आप लगते हैं, कोई इक्विपमेंट नहीं, कोई डिवाइस नहीं, कोई पैसा नहीं, क्या करना है आपको, सिर्फ शुरू हो जाना है। कुछ लगता है इसके लिए? कुछ भी नहीं लगता है, समझ रहे हैं बात को, कुछ नहीं लगता है। तो ये सबसे आसान है, ठीक है। और अगर इतना भी इंशाल्लाह हम करना शुरू कर देना तो सेहत बहुत अच्छी रहेंगी, फिट, बीमारियां इंशाल्लाह दूर हो जाएंगी। और ख़ासतौर से हमारी ख़वातीन रनिंग का मामला जो है वो करे, और रनिंग ट्रैक्स होते हैं स्पेशली बनाए गए जो सिर्फ फैमिलीज़ के लिए होते हैं, बहुत सारे औरंगाबाद में भी माशाल्लाह, वहाँ जाइए, आपको ऐसा मसला है किसी जगह तो घर के अंदर आप चल सकते हैं, सुबह उठकर आप रास्तों पर बहरहाल जा सकते हैं, बाप पर्दा हो तो कोई मसला ही नहीं आता। रनिंग, आइए रनिंग के ताल्लुक से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हुक्म दिया वो हम देखते हैं। मुस्नद अहमद की रिवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से आता है कि आपने जो बनू अब्बास के कई बच्चों को आप जमा करते, बनू अब्बास के बच्चों को जमा करते, जमा करके सबको एक लाइन में खड़ा करते, लाइन में खड़ा करते, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर जाके खड़े हो जाते, और वहां जाने के बाद बच्चों से कहते मेरी तरफ दौड़ कर आओ, जो सबसे पहले आएगा उसको ये इनाम दूंगा। और वो कहते हैं कि बनू अब्बास के लड़के दौड़ते हुए आते, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कमर पे चढ़ जाता, कोई सीने मुबारक पे चढ़ जाता, कोई कंधे पे चढ़ के बैठता, और आप सबको अपने गले से लपटाते, और जो अव्वल आता उसको इनाम देते जो बोला गया, एक खजूर दूंगा, कुछ भी हो सकता है, आप आज के दिन एक चॉकलेट दूंगा, एक कैडबरी दूंगा, एक बिस्किट के पैकेट दूंगा, एक ये दूंगा, फला दूंगा, आओ मेरी तरफ दौड़ाते, रनिंग तरगीब दी ना, बच्चों को खड़ा किया, भागो, बच्चे आए, मैं इनाम दूंगा, तुम पहले आओगे तो बेटा, बच्चे आते थे और आकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, शायद वही पॉइंट था एंड
ہاتھ لگاتے، سینے پہ آتا، کوئی کمر پہ بیٹھ جاتا، کوئی کاندھے بیٹھتا، آپ سب بچوں کو چومتے اور ان کو گلے لگاتے۔ تو رننگ، آج ہمارے گھروں میں کیا ایسا ماحول ہے کہ گھر میں تایا، والد، چچا آ کے بولے چل رننگ لگائیں گے، اچھا خاصا بھاگتا بچتا تو رک ہٹ ہٹ چل، رننگ کر رہا، تماشے کر رہا، گھر میں یہ کر رہا، ان کے وہ جوش جذبے کو آپ خود ختم کرتے بچپن میں ان کو روک روک کر، ٹھیک ہے۔ ہاں غلط جگہ بھاگ رہا تو الگ بات ہے، صحیح جگہ ہو کیجیے، لیکن جب آپ صحیح جگہ رک جاتے تھے بڑا ہو کے، غلط جگہ بھاگتا پھر بولتے بھاگ گیا، بھگا کے لا لیا، بھاگ گئی تو بچپن میں نہیں بھگایا تو بھاگ کے چلے گی بیچاری، بھگائیے جہاں بھگانا ہے، جہاں نہیں بھگانا وہاں روکیے، ٹھیک ہے۔ آئیے دوسری روایت دیکھتے ہیں، مسند احمد کی روایت میں عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے دوڑ کا مقابلہ کیا، ہسبینڈ اینڈ وائف نے دوڑ کا مقابلہ کیا، میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوڑے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہار گئے اور میں جیت گئی، پوائنٹ طے ہوا ہم کہاں سے کہاں دوڑیں گے، دونوں بھاگے۔ لیکن اب میں یہ روایت رکھ رہا ہوں تو آپ گل منڈی جا کے بھاگنا نہ شروع کر، ہسبینڈ وائف کے حدیث میں آیا، فروزن مال میں بھاگ رہے میاں بیوی حدیث میں آپ نے کیا، اور فیض بھائی نے بولے درس میں بھاگنا ہے تو ہم بھاگ رہے، نہیں، حدیث میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفر پہ تھے، فوج آگے جا چکی تھی، فوج کے آگے جانے کے بعد اکیلے تھے ریگستان میں، دونوں طے کیا گیا کہ یہ پوائنٹ سے وہ پوائنٹ تک رننگ ہوگی، بھاگنا ہے، یہ پکنک اسپاٹ پہ بھری سڑکوں پہ نہیں بھاگے، ٹھیک ہے۔ تو میں بس وضاحت کر دے رہا ہوں، تو کہا رننگ لگائیں گے اور دونوں بھاگے، میں عائشہ کہتی میں جیت گئی، اس لیے کہ میں عمر میں کم تھی، دبلی پتلی تھی۔ پھر ایک سفر ہوا، پھر ہم دونوں گئے، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عائشہ اب، پھر سے ایک بار، پھر ہم دونوں بھاگے، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے جیت گئے، جیتنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عائشہ پچھلے کا یہ بدلہ ہوا، پچھلی بار تم جیتی تھی، یہ بار میں جیت گیا۔ اور وہ کہتی سیکنڈ ٹائم جب ہم بھاگے تھے شادی کو وقت ہو گیا تھا، میں تھوڑی بڑی ہو گئی تھی اور جسم پر وزن چڑھ گیا تھا، پہلے بہت دبلی پتلی تھی، جب فرسٹ ٹائم ہوتی سیکنڈ ٹائم میں بھاگ نہیں سکی اتنا تیز۔ مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تب بھی فٹ تھے اور بعد میں بھی فٹ تھے، آپ کی فٹنس برابر جاری تھی، میں عائشہ کی فٹنس کم ہو گئی بعد میں، ایسا بول سکتے ہیں نا، پہلے دبلی پتلی تھی، بعد میں تھوڑا گوشت آ گیا تو کم بھاگ سکی، اور آپ سب پہلے بھی بھاگے لیکن ہار گئے چونکہ یہ اور تیز تھی، بعد میں بھی بھاگے لیکن آپ جیت گئے، جیتنے کے بعد کہا یہ ہوا بدلہ اس چیز کا جو پہلے تم نے مجھے ہرایا تھا۔ تو آدمی اپنے بیوی کے ساتھ آپ سب بھاگے، آپ بچوں کے ساتھ بھاگ سکتے ہیں، کوئی نہ دیکھ رہا ہو ایسی جگہ ہو، لوگوں کے خود کے پارکس ہوتے ہیں، خود کے فارم ہاؤس ہوتے ہیں، کیوں نہیں بھاگ سکتے اپنے بیوی کے ساتھ، محرمات کے ساتھ، گھر کی عورتوں کی ریس لگا سکتے۔ ایکٹیو رہنا، فٹنس بہت امپورٹنٹ ہے، یاد رکھیے، یہ چیز بڑی اہم ہے، یاد رکھیے، مسلم خواتین میں اس کی بڑی سخت کمی پائی جاتی ہے۔ آئیے سیکنڈ، یہ رننگ ہوا، آپ سب خود رن کیے اور دوسروں کو رن کروایا، ٹھیک ہے۔ سیکنڈ سوئمنگ، سوئمنگ کے تعلق سے بھی یاد رکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے سیرت کی کچھ روایتیں، اس کی سندوں میں بہرحال اختلاف ہے، وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن میں سوئمنگ سیکھی تھی کسی کے ایک باغ میں، جب آپ کی عمر 5 یا 6 سال، آپ کی والدہ کے انتقال سے پہلے، ٹھیک ہے، آپ نے سیکھی تھی 4-5 سال کسی کے باغ میں جا کر سیکھی، واللہ عالم، لیکن اس کی سندوں میں بہرحال اختلاف ہے کیسی ہے۔ اس کے بعد سلسلہ احادیث صحیحہ کے اندر ایک روایت آتی ہے، وہ روایت اس طرح سے، اللہ کی ذکر سے جس چیز کا تعلق نہ ہو وہ چیز لہو اور لعب ہے، فالتو ہے، جس چیز میں اللہ کا ذکر شامل نہ ہو وہ لہو اور لعب ہے، فالتو ہے، سوائے 4 چیزوں کے، مطلب 4 چیزیں ایسی ہیں جس میں اللہ کا ذکر نہ بھی ہو تو وہ بیکار نہیں ہے، لیکن اس کے علاوہ ساری چیزیں بیکار ہیں، اللہ کا ذکر نہ ہو تو آپ نے غلط کیا، وہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا، اللہ کے ذکر سے ہی کرنا۔ کون سی 4 چیزیں میں اللہ کا ذکر نہ بھی کیا جائے تو وہ کام درست ہے؟ سنیے، وہ کوئی بھی کام عبادتوں میں سے نہیں ہے، سنیے، پہلا، آدمی کا اپنے بیوی کے ساتھ کھیلنا، اگر اس میں اللہ کا ذکر بھول بھی جائے تو یہ لہو اور لائب میں نہیں آئیں گا، آپ سب دوڑے نا اپنی بیوی کے ساتھ، لہو اور لائب میں نہیں ہوں۔ دوسرا فرمایا اپنے گھوڑے کو سیدھا کرنا، گھوڑے کو سیدھا کرنا سمجھتے ہیں نا آپ، بہت مشکل کام ہے، آپ نے گھوڑا نہیں دیکھا تو کیسا پالتے، کیسا بڑا کرتے تو آپ کو نہیں معلوم گھوڑے کو سیدھا کرنا کس کو بولتے ہیں۔ ہاں پکچروں میں آپ نے ضرور دیکھا ہوں گا ہمارے ہیرو صاحب جا کے گھوڑا اڑتا، آ جا نیچے، یہ کرتے، تھوڑی دیر بعد گھوڑا ان کے پاس آ جاتا۔ گھوڑے اتنے جلدی مانوس نہیں ہوتے، مہینوں کی محنت کرتا اس پہ آدمی تب وہ مانوس ہوتا ہے انسانوں سے۔ تو گھوڑے کی جو سدھارنے کے لیے محنت کر رہے اس میں ذکر بھول جائے تو یہ لہو لعب نہیں، فالتو کام نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تیسرا فرمایا دو انسانوں کا، ایک انسان کا دو ہدف، دو ڈسٹنس، دو ایسے نشانے جس پہ شوٹنگ کی جاتی ہے، اس پہ چلنا چیزوں کو اٹھانے، جیسے ادھر سے تیر مارا تو ادھر جا کے تیر نکال کے ادھر سے ادھر مارا، ہدف میں چلنا، یہ لہو لائب نہیں، اس میں اگر ذکر بھول بھی جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور چوتھا فرمایا
تیراکی سیکھنا اور سکھانے میں اللہ کا ذکر بھول بھی جائے تو لہو لعب میں نہیں آتا. یہ سیکھنا اور سکھانا, سوئمنگ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں کی, میں اس معاملے میں تو اختلاف مرحلہ ہے, لیکن آپ نے ترغیب دلائی, حدیث بالکل واضح. چار چیزوں میں اگر ذکر نہ بھی کیا جائے, مطلب تمام دنیا کی چیزیں جس میں اللہ کا ذکر نہیں ہوتا وہ فالتو ہے, سوائے چار چیزوں کے جس میں کیا ہے, سوئمنگ. سوئمنگ سوئمنگ بہت اچھی کثرت ہے, اور ایسی کثرت جس میں پسینہ نہیں جاتا ہے نا, جاتا بھی دکھتا کہاں پسینہ ہے نا. اب ایکسرسائز کرا تو کہاں پسینہ آیا, مطلب بہت ایکسرسائز کیا, سوئمنگ میں کہاں سمجھ آتا, بہت دیر کرنے کے بعد جب نکل کے اکڑتا مانو تھا بہت تیر لیا تھا. بہت اچھی ایکسرسائز ہے, جسم پھرتیلا ہوتا ہے, جو بچوں کی ہائٹ کم ہے ہائٹ کے اندر بھی مفید ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آدمی ایک ایسا ہنر سیکھتا ہے جو زندگی میں اس کو کام بھی آ سکتا ہے نا. سوئمنگ بہت اہم ہنر ہے, یاد رکھیے بہت اہم ہنر ہے, سیکھیے مردوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی. آپ کو سوری عورتوں کے لیے کیسے, دیکھیے سب سے پہلے تو جب بچیاں آپ کی چھوٹی ہو, بالغ ہونے کی عمر سے پہلے خود باپ سکھا دیں, بالغ ہونے کی عمر سے پہلے. جب بڑی ہو جائے تو پھر عورتوں کے سوئمنگ پولس الگ ہوتے ہیں یا سوئمنگ ٹائمنگ بالکل الگ ہوتے ہیں, پردے کا نظم ہوتا ہے. ٹھیک ہے, وہاں جا کیوں تیر سکتی ہے, اس میں کیا مسئلہ, عورتیں عورتوں کے سامنے جب ہوں گی سطر ڈھا کے اور سوئمنگ کریں. تو بچیوں کو سکھا دیجیے جب وہ چھوٹی ہوتی ہے, گاؤں وغیرہ میں لوگ سکھاتے ہیں بچیوں کو, عام طور سے سکھانا چاہیے. یاد رکھیے ایک اچھا ہنر بھی ہے اور اچھی کثرت اور ایکسرسائز بھی, یاد رکھیے. تو دوسرا کام سوئمنگ, یاد رکھیے. جو ہے الخلیفۃ الفاروق میں عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا ایک مشہور قول ہے, وہ فرمایا کرتے تھے عمر رضی اللہ عنہ, اپنے بچوں کو تیراکی اور تیر اندازی سکھاؤ, اپنے بچوں کو تیراکی سوئمنگ اور تیر اندازی آرچری سکھاؤ, اور انہیں حکم دو, اور انہیں حکم دو کہ اپنے گھوڑوں پر اچھل کر سوار ہونا سیکھے, اور انہیں حکم دو اپنے گھوڑوں پر اچھل کر سوار ہونا سیکھے, اور انہیں اچھے اچھے اشعار سکھاؤ, مینٹلی فٹ کرو اور فزیکلی فٹ کرو, اشعار سکھاؤ. اور گھوڑوں پہ کیسا بیٹھنا سکھاؤ, بغیر زین کے, مطلب گھوڑے پہ بال پکڑے اس کے اور سیدھا کود کے بیٹھنا سکھاؤ, اچھل کر بیٹھنا. کہ اچھل کر بیٹھنا پڑتا آدمی گھوڑے, معلوم جنگ کے میدان میں جا میں گر جاتا, اس کو بھی گھوڑا مل جاتا, اس کو پکڑنا, ہر گھوڑا آپ کے کنٹرول میں نہیں آتا, پکڑے اور اچھل کے بیٹھ گئے. ایک بار گھوڑے پہ آپ اچھل کے بیٹھ گئے تو گھوڑا کنٹرول میں آ جاتا آپ کی, وہ مان لیتا آپ مالک, سمجھ رہے ہیں, نہیں تو وہ مانتا نہیں. اگر آپ اس کو نیچے سے پکڑیں گے تو اچھلیں گے. اچھل کر بیٹھنا سکھاؤ گھوڑوں کے اوپر, جس کے لیے بہت محنت لگتی ہے فزیکلی فٹ, چونکہ اچھلا اور گھوڑا آگے نکل کر آپ نیچے سے جاتے ہیں, ہاں یہ تو پتا چلا. ہمارا تو حال یہ کہ کبھی گھوڑے پہ کسی نے بٹھا دیا, کہیں ہوتا نا پکنک اسپاٹ پہ گھوڑے تھے اور گھوڑا تھوڑا گیلپ کر لیا, ہاں چوکڑی لگا بھاگتا نا, مطلب پورا ہوا میں اٹھ جاتا اس ٹائم پہ, تو اترنے کے بعد آدمی بولتا چلنا نہیں آ رہا, من کے گئے گیلپ کیا نا اس نے, جھٹکے لیا, نہیں چلنا آتا, مانڈیاں پوری رگڑے جاتی, حالانکہ اس میں زین ہوتی ہے لیکن چونکہ عادت ہی نہیں نا فزیکل کوئی چیز کی, یہ پورے جانگے چھل جاتی. کیوں, وہ بھاگنے سے جو رگڑ پیدا ہوئی عادت ہی نہیں ہم کو بیٹھنے کی, سمجھ رہا. تو کہہ رہے ہیں کہ ڈائریکٹ کود کر بیٹھنا سکھاؤ. ٹھیک ہے, تو سوئمنگ سیکنڈ. تھرڈ, ہارس اینڈ کیمل رائڈنگ. اب یہ اسپورٹس میں بھی کاؤنٹ کر سکتے ہیں ہم اس کو, ایکسرسائز میں بھی کاؤنٹ کر سکتے, کیونکہ ہارس اینڈ کیمل رائڈنگ کے لیے بہت زیادہ ایکسرسائز والا آدمی لگتا تھا, وہ فزیکلی فٹ آدمی ہوتا جو ہارس رائڈنگ اور کیمل رائڈنگ کرتا, چونکہ دونوں پہ سے گرنے کے بعد کیا حال ہوتا ہے آپ کو اندازہ ہوگا, گھوڑے نے پیر پہ پیر رکھ دیا تو کیا حال ہوتا ہے آپ کو معلوم ہوگا ہے نا, کبھی بکری نے پیر رکھی تو کسی تکلیف ہوتی ہے اس کے کھر کی. تو جب آدمی کسی چیز میں ہوتا ہے نا وہ اس کے لیے تیار ہوتا ہے. تو ہارس اینڈ کیمل رائڈنگ یاد رکھیے, بہت اہم چیز ہے. اور انگلش کا ایک مقولہ ہے, قول ہے, اف یو وانٹ ٹو میک اے مین جینٹل مین گیو ہم اے ہارس. کسی اگر انسان کو بہت اچھا انسان بنانا چاہتے ہو ایک گھوڑا دے دو اس کو, کہ تو گھوڑے کو سنبھالتے سنبھالتے آدمی ایک جینٹل مین بن جاتا ہے, مینس. بہت اہم چیز یاد رکھی, ٹھیک ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ترغیب دلائی گھوڑوں کی اور اس کا ثواب بتایا, یاد رکھی. میرا مقصد آج ثواب گھوڑے پالنے کا بتانا نہیں ہے, ایکسرسائز سے متعلق باتیں ہو رہی ہیں ہماری آج, ٹھیک ہے. مسند احمد کی روایت ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, مقابلہ بازی نہیں ہے مگر دو چیزوں میں, اونٹ دوڑ میں اور گھڑ دوڑ میں. مقابلہ کرنا جائز نہیں ہے سوائے دو چیزوں میں, اونٹ دوڑ میں اور گھڑ دوڑ میں. اس کا کیا معنی ہے؟ اس کا معنی یہ کہ جب میں گھوڑے پر سوار ہوں گا اور میرا ساتھی گھوڑے پر سوار ہوں گا تو میں اس کو بول سکتا ہوں چل لگی وہاں جانے تک اتنا دوں گا اگر تو ہار گیا, یا پھر میں اتنا دوں گا. یہ جائز ہے صرف ان دونوں کے لیے, میرے لیے نہیں کہ میں لگا رہا تیرے بھیتا اور تیرے بھیتا, وہ تو جوا ہے, سمجھے آپ. مقابلہ بازی نہیں ہے سوائے دو چیزوں کے, گھڑ سواری, دو گھڑ سوار بول سکتے چیلنج چلو وہاں تک کون جائیں گا اس کو انعام ملے گا, اور اونٹ سواری میں دو اونٹ سوار بول سکتے چلو چیلنج لگ گیا ہم دونوں میں, ان پہ کوئی داو نہیں لگا سکتا, وہ ایک دوسرے کو بول سکتے میں جیتا تو اتنا دوں گا اور تو جیتا تو اتنا دینا, یہ ہو سکتا ہے. کیوں, یہ بڑے اہم عمل ہے, ترغیب دلا انعام دو اس میں ایک دوسرے کو, دوڑو, اس لیے کہ اس سے فزیکلی آدمی فٹ ہوتا ہے. گھڑ سواری کوئی مذاق نہیں, یاد رکھیے آپ, اونٹ سواری اور گھڑ سواری, ٹھیک.
مسند احمد کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑ دوڑ لگائی, ایک بار ڈیسٹینیشن طے کیا, بڑے گھوڑے بڑے عمر کے بچوں کے لیے, چھوٹے گھوڑے اور چھوٹے عمر کے بچوں کے لیے. عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں میں بھی ان میں تھا, میں بھی ریس میں شامل ہوں. بڑے گھوڑوں پر بڑے بچے تھے, ان کی ریس تھوڑی دور تک تھی مدینہ کے باہر تک, چھوٹے بچے جو چھوٹے گھوڑوں پر تھے ان کی مزید نوی سے ایک دوسری علاقے تک تھی, اور میں نے اس میں حصہ لیا اور میں جیت گیا اسے. آپ نے ترغیب دلائی اور خود گھوڑ دوڑ کرائی, بچے آپ کے سامنے کرتے تھے. اسی طرح ایک واقعہ سنی, بخاری کی روایت ہے, انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ حسین خوبصورت, سب سے زیادہ سخی خرچ کرنے والے, اور سب سے زیادہ بہادر انسان تھے, بہت بہادر انسان تھے. سنیے آگے, انہوں نے کہا ایک مرتبہ رات کے وقت اہل مدینہ گھبرا گئے, ایک آواز آئی خطرناک, پورے مدینہ کے لوگ گھبرا گئے, رات کا وقت اور ایک آواز آئی گھبرا گئے, ٹھیک ہے, ایک آواز سنائی دی تھی. پھر ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کہ ایک گھوڑے پر جس کی پیٹھ ننگی تھی, ابو طلحہ رضی اللہ مطلب لوگ باہر نکلے کھڑے کیا ہوا کیا ہوا, اور وہ حضرت انس بھی باہر کھڑے ہوئے کیا ہوا آواز آئی فلاں, وہ کہتے ہیں ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کے گھوڑے پر جو کہ پیٹھ ننگی تھی, ننگی سمجھتے نا, مطلب گھوڑا بغیر زین کے تھا, اور بغیر زین کے گھوڑے پر سواری کرنا از ناٹ اے جوک, اس لیے کہ گھوڑے کو دونوں پیروں سے پکڑ کے رکھنا پڑتا ہے جب وہ بھاگتا ہے, تو سمجھے آپ. تو ننگی پیٹھ کا ابو طلحہ کا گھوڑا جس کے پیٹھ پر کچھ نہیں تھا, ننگی تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار تھے اور اس طرف سے آ رہے تھے جس طرف سے آواز آئی تھی, مطلب اندھیرے میں سے نکل کے آ رہے آپ اور ننگی پیٹھ کے گھوڑے پہ آپ بیٹھے ہوئے, ٹھیک, ننگی پیٹھ کا گھوڑا ظاہر سے بال پکڑ کے چلا رہے ہوں گے, اس کچھ مطلب تیار گھوڑا نہیں تھا, اسے لیا اور ہوتا نا ایمرجنسی میں آپ نکلے, ہیلمٹ بھول گئے, یہ بھول گئے, گاڑی بیٹھے اور کک مارے ہوئے چلے گئے, تو ننگی زین کا گھوڑا مطلب تیاری کا ٹائم نہیں تھا, یہ تو دھماکہ ہوا تھا نا. تو پھر آپ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم حقیقت حال معلوم کرنے کے لیے تنہا مدینے سے باہر نکل گئے تھے, اکیلے چلے گئے تھے, بہت بہادر انسان تھے, اکیلے چلے گئے کہ اب کیا ہوا پتا نہیں, اندر لوگ ہیں, میں دیکھ کے آتا ہوں کیا. لیڈرشپ کی کوالٹی ہے, لیڈر خطرے میں لوگوں سے اپنے آگے ہوتا ہے, اور ہمارے لیڈرس خطرے میں پیچھے اور مال کھانے میں آگے ہوتے ہیں. حقیقی لیڈر وہ ہوتا ہے جو ہر وقت لوگوں میں ان سے آگے ہوتا ہے چاہے خطرہ. تو آپ آگے گئے, پورا دیکھ کر سروے کر کے آ گئے, ٹھیک ہے, جو ہے تنہا اطراف مدینہ میں سب سے آگے تشریف لے گئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آ کر صحابہ رضی اللہ عنہ سے ملے تو تلوار آپ کے گلے میں لٹکی تھی, چونکہ آپ ڈرے ہوئے تھے, شاید کوئی مسئلہ تو نہیں, تو تلوار بھی لی لیکن تلوار لگانے کا وقت نہیں تھا تو گلے میں پہن لی تھی اس کو, وہ چلے گئے تھے تو تلوار گلے میں تھی, اور فرما رہے تھے گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے, گھبرانے کی کوئی بات نہیں, میں دیکھ کے آ چکا ہوں, کچھ بھی نہیں ہے ایسا مسئلہ. اور اس کے بعد وہ کہنے لگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس گھوڑے کے بارے میں, یہ گھوڑا تو دریا کی طرح چلتا ہے, اسموتھ رائڈ کرتا ہے, ایک دم بہت تیز بھی ہے اور بہت آسانی چلتا ہے, مطلب گھوڑے کی آپ نے تعریف بھی کی, اس کا مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رفتار کو پسند کرنے والے انسان تھے, جلد باز انسان نہیں تھے لیکن رفتار کو پسند کرنے والے انسان تھے, اور چیزوں کو سمجھ رکھتے تھے کہ کون سی چیز کی کیا خصوصیت ہے. ہمارے پاس تو ایسا رہتا ہے ہولے شولے ہو جاتے ہیں ہم دین کا علم حاصل کر کے, کوئی چیز کا رفتار نہیں, کوئی چیز کا علم نہیں, کوئی نالج نہیں ہے نا. آپ کو نالج تھا کہ آپ کے زمانے کی سب سے اچھے گھوڑوں کی خصوصیت کیا تھی, تو آپ نے کہا یہ گھوڑا تو بالکل دریا کی مانند ہے, ایک دم اسموتھ سافٹ لیکن تیز چلتا ہے ایک دم, ٹھیک ہے. تو آپ نے تعریف کی, مطلب آپ جانتے تھے اس کی کیا خصوصیت ہے اس گھوڑے کی, آپ خود اس کے سوار بنے تھے, تو اس گھوڑ سواری کا حکم دیا اور خود گھوڑ سواری کی, اور صرف کی نہیں, آپ دیکھیے کس مشقت کے ساتھ بغیر زین کے بغیر تیار گھوڑوں پر آپ بیٹھتے تھے. چوتھی چیز انشاءاللہ جو ہم دیکھیں گے وہ ہے تیر اندازی آرچری, یا تو اسپورٹس کے طور پہ لیجئے یا تو بہت ساری چیزیں, آج تو اسپورٹس ہے بالکل ہی, آرچری ہو گیا, شوٹنگ ہو گیا, ٹھیک. مسند احمد کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کا حدیث کے الفاظ اس طرح سے, تیر اندازی بھی کرو اور گھڑ سواری بھی کرو, تیر اندازی بھی کرو گھڑ سواری بھی کرو. پھر آپ نے آگے فرمایا کہا اس کی مشق بھی کرو لیکن مجھے جو ہے اور گھوڑوں پر سوار ہو کے تیر اندازی کی مشق بھی کرو, گھوڑ سواری بھی کرو تیر اندازی بھی کرو اور گھوڑوں پر سوار مطلب گھوڑوں کے اوپر بیٹھ کے تیر چلانے کی پریکٹس بھی کرو, ٹھیک ہے, آپ یہ کریں. مجھے گھڑ سواری کے مقابلے میں تیر اندازی زیادہ پسند ہے, آپ سب کیا فرمایا مجھے گھڑ سواری, اور ایک روایت نے فرمایا داغنے والی چیزوں کا علم سیکھو, داغنے والی چیزوں کا علم سیکھو, مطلب وہ چیزیں جو شوٹ کی جاتی ہے دوسروں کی طرف اس کا نالج گین کیا کرو, جیسا تیر جاتا ہے
تو کہا مجھے تیر اندازی گھوڑ سواری کے مقابلے میں زیادہ پسند ہے, ٹھیک ہے. اور پھر فرمایا جس چیز کے ساتھ جو ہے بندہ کھیلتا ہے وہ سب باطل ہے, جتنے چیزوں کے ساتھ لوگ کھیلتے ہیں اسپورٹس کرتے ہیں سب باطل ہے, بیکار ہے, لہو اور لعب ہے, سوائے ان چیزوں کے, یہ چیزیں چھوڑ کر باقی سب لہو اور لعب ہے. پہلا, آدمی اپنی کمان سے تیر اندازی کرنا, آدمی کا کمان سے تیر اندازی کرنا یہ فالتو نہیں, اس میں اللہ کا ذکر بھول بھی جائے تو اس کو کوئی گناہ نہیں انشاءاللہ, ٹھیک. دوسرا فرمایا گھوڑے کو تربیت کرنا, سکھانا, اپنی بیوی کے ساتھ کھیلنا, ٹھیک ہے. اور تیر اندازی کا فن جس نے حاصل کیا اس کے بعد اسے بھلا دیا, اس نے اس چیز کا کفر کیا جس کی اس کو تعلیم دی گئی تھی. مطلب شوٹنگ کی پریکٹس سیکھنے کے بعد بھولنا نہیں چاہیے, آپ نے کہا کہ اس نے کفر کیا اس چیز کا جو اسے سکھایا گیا, ایک اچھی چیز سیکھی تھی بھول گیا ہو. اور تیر چلانا سبحان اللہ مذاق ہے, ٹھیک ہے. تیر لینا, لگا کے نشانہ کرنا طاقت کے ساتھ, اس کو کتنی اسٹرینتھ لگتی ہے, آپ کو مذاق لگ رہا, وہ آج کل کے نئے ایرو نہیں آپ کو جس کو فٹ کر دیا اور وہ اسپرنگ سے جاتے ہیں, ایکچوئل آرچری جو ہوتی ہے آج بھی وہ چھوڑنا پڑتا ہے نا, اس کے اسٹرنگ کو پکڑ کے اس کو پورا کھینچنا, کتنی طاقت لگتی ہے. کھینچنے کے بعد اتنی طاقت ہو تو جائیں گا نا, آپ نے تو یوں کھینچتے تو یہیں گر رہا تیر آپ کا, 100 فٹ, 200 فٹ, 300 فٹ تک تیر جاتے ہیں, معلوم آپ کو 300 فٹ دور تک آپ تیر مار سکتے ہیں ایک, سمجھا. اور عربوں نے تیر اندازی میں اتنی مہارت کی تھی, اتنی مہارت کی تھی کہ جب کروسیڈرس جو صلیبی جنگیں ہوئی, جب کروسیڈرس پہلی بار سلجوک ٹرکس جس کو کہتے ہیں, سلجوک جو ڈائنیسٹی تھی جو منگول قسم کے لوگ تھے, بہرحال ان سے ان کا وہ ہوا چونکہ وہ ان کی حکومت شام میں تھی اس زمانے, جب وہ ہوئی تو وہ کہنے لگے کہ جب یہ لوگ تیر چلاتے تھے تو آسمان کالا ہو جایا کرتا تھا. ٹیکنیک کیا تھی معلوم ہم کو, تیر ہاتھ سے 300-300 فٹ تیر جاتے تھے نا, تو ہاتھ سے نہیں چلاتے تھے, لیٹ کر تیر پکڑ کے پیر سے کھینچ کے مارتے تھے, تو ایسے کئی 100-200-400 لوگ ایک ساتھ مارتے تھے, جب وہ تیرے اڑتی تھی ہوا میں تو آسمان پورا کالا ہو جاتا تھا لگنے تک, سمجھ رہے. تو اتنا فزیکل اسٹرینتھ, طاقت, جس کو بولتے روبوسٹ, جس کو باڈی بولتے, ایک دم مضبوط جسم لگنا تیر چھوڑنے کا. اس کے بعد کنسنٹریشن نشانے پر, ابھی چھوڑنا ہے تو اس میں بہت پریکٹس لگتی ہے, مذاق نہیں, آپ نے لیا ہوا مار دیا لگ گیا میرا نشان, نہیں ہوتا وہ, بندوق لے کے آپ وہ پھگے مارتے نا وہ نہیں پھٹتے جلدی. تو تیر میں آپ کو اپنی طاقت لگانا ہے, نشانہ کرنا, اور اس میں وہ پھگے والا کیا کرتا ہے, بندوق کی نوک ادھر مارو ادھر مارو لگ جاتا برابر, وہ خود ڈائریکشن دیتا ہے وہ کہاں لگنے والا ہے, سمجھا. تو بہت محنت لگتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک آرچری کرتے تھے, ٹھیک. پانچویں چیز تلوار بازی, فینسنگ آج گیم ہے پورا, تلوار بازی گیم ہے, پتا ہے نا آپ کو, چہرے کے اوپر اسٹیل کا ماسک لگا کے سفید کپڑوں میں ٹک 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 پتلی تلوار ہوتے ہیں نا, فینسنگ بولتے ہیں اس کو, تلوار بازی ہو, ٹھیک ہے. ابھی جنگیں نہیں ہوتی تلوار سے, بٹ یہ سیکھنا چاہیے, یہ آرٹ ہے, آدمی کو ہتھیار کے ساتھ رہنا, ٹھیک ہے. ایک آدمی کو وہ ہلم آتا ہے, ورنہ ایک آدمی کبھی کوئی نئی چیز دیکھے تلوار وغیرہ اتنا جوش میں آتا ہو, وہ کیا چیز ہے, ہے نا. طاقت کی پہچان کی, بڑے پن کی علامت ہے یہ چیز. آج بھی دیکھیے کوئی دوسرے ملک سے ہمارے ملک آتا ہے, ہمارے ملک کا وزیر اعظم اس کو تحفے میں کیا دیتے ہیں, تلواریں دیتے ہیں, یہ آنر ہوتا ہے, رسپیکٹ ہوتا ہے بریوری کے لیے, مطلب طاقت کے لیے. اور تلوار چلانا کوئی جوک نہیں ہے, اس لیے کہ تلوار اٹھانا ہی جوک نہیں ہے سب سے پہلے, تو چلانا دوسری بات ہے. 5-5, 6-6, 7-7, 8-8 کلو کی تلواریں لے کے اٹھانا ہی مشکل ہے ہمارے ہاتھوں کے لیے, تو چلانا جوک نہیں, پلس ایک ایسا ویٹ جو آگے تک جا رہا ہے, بہت ایک ایسا نالج ہے جو بہت اہم ہے, اس سے انسان بہت کچھ سیکھتا ہے, یاد رکھیے. تو فینسنگ جیسے گیمس میں بھی ہم پارٹیسپیٹ کریں, اس کی پریکٹس کریں, ٹھیک ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چلائی, صحابہ نے, اتنا کامن ہے اس کے ایگزامپلس میں نہیں دوں گا, یہ تو بس شارٹس کے بہت ملیں گے آپ کو, ٹھیک ہے. اسی طرح چھٹی چیز جو ہے وہ کیا ہے, ریسلنگ یاد رکھیے, ٹھیک ہے, کشتی, ٹھیک ہے. تو ریسلنگ یاد رکھیے, اس کے تعلق سے ابن اسحاق اور البدایہ و النہایہ کی روایت ہے, ٹھیک ہے. رکانہ بن عبد یزید رضی اللہ عنہ, یہ عرب کے بہت ماہر پہلوان تھے, نمبر ون ہائی ویٹ چیمپئن, سارے ٹائٹلز ان کے پاس. روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی نے کہا کہ اگر رکانہ ایمان لا لینا تو اس کا پورا قبیلہ ایمان لا لینا, لیکن رکانہ اور فزیکل آدمی ہے, فزیکل لوگوں کا کہتا رہتا یہ اٹھا لو وہ کرو, تو بولتے ہاں تیرے میں دم ہے, تو رکانہ ایک فزیکل آدمی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چلو پھر رکانہ کے پاس. آپ رکانہ بن عبد یزید رضی اللہ ان کے پاس گئے, جانے کے بعد رکانہ سے کہا تم ایمان لا لو تمہارے لیے خیر ہوں گا, تو کہا محمد تم مجھے کشتی میں بچاڑ دو, یہ میرا فن ہے, میں ایمان لا لوں گا اگر تم حق نبی ہو تو. کہا ٹھیک ہے. رکانہ بن عبد یزید رضی اللہ عنہ جب لڑائی کے لیے کھڑے ہوئے تو اللہ کے رسول دکھنے ہی نہیں لگے, بیک سائڈ سے دکھ رہے ہی نہیں تھے, مطلب رکانہ اتنے بڑے تھے سائز میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سامنے تھے تو دکھ ہی نہیں تھے پیچھے والوں کی آگے کون کنٹسٹنٹ ہے, کون کھڑا ہے. کہا ٹھیک ہے رکانہ آ جاؤ.
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آ گیا ہے, رکانہ آ گیا ہے. رکانہ ابھی لڑائی کے موڈ میں آئے نہیں تھے تو چت پڑے ہوئے تھے, تو اٹھے اور بولے نہیں نہیں کچھ تو تم نے جادو کیے تو امپاسبل, پہلے اس میں کوئی میں کیسے پچھاڑ سکتا, امپاسبل, عرب کا میں سب سے بڑا ہوں. کہا ایک بار اور, ایک بار اور, ونس مور. پھر دونوں آئے, پھر رکانہ کی کچھ سمجھنے اور سنبھلنے تک آپ نے پھر چت کر دیا. کہا ابن رک جاؤ تم جادو کر ایسا لگ رہا. دوسرے لوگ نہیں نہیں تم تو گرے ہیں, دو بار گر گئے اب تک, ہم سب نے دیکھے گر گئے تم. کہا کیسا ہو سکتا ہے, میں دو بار کیسا گر سکتا ہوں. تیسری بار پھر لڑنے گئے اور رکانہ پھر چت ہو گئے. مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سائز میں کم ہے ان سے, ہائٹ میں کم ہے ان سے, فزیکلی چھوٹے ہیں, بٹ پھرتیلے اور ٹیکنیکل ہے کہیں نہ کہیں. کہ رکانہ کی سمجھنے تک آپ اپنے دعوت چل جا رہے, رکا یہ کیا ہوگا میرے ساتھ, نہیں نہیں یہ تو میرے کو لگا جادو ہے. پھر سے ایک بار, پھر سے تین بار کھیلے, تینوں بار ہار گئے. مطلب اس سے پتا چلا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال میں نبی بنے, 13 سال مکے میں دعوت دی, کتنی عمر ہو گئی, 53 ایئرز. بولے تو پورے آزاد جھڑ گئے, داتا نکل گئے, بالا کدھر کے کدھر چلے گئے, کوئی سدھ نہیں. بولے 53 بہت جی لیے تم نے, چونکہ 35 میں ہمارے حال یہ ہے تو 50 والوں کے کیا حال ہوں گے. 53 ہے, وہ پریشان ہو گئی یہ کیا ہے. لیکن آپ سوئفٹ, ٹھیک ہے, ٹیکنیک اور اسٹرینتھ, ظاہر سی بات ہے ہر بار اسٹرینتھ نہیں ٹیکنیک بھی ہوتی اسٹرینتھ. تین بار ہار گئے, کہا کہ میں ایمان لاتا ہوں اس لیے کہ مجھے ہی کوئی آدمی ہرا نہیں سکتا اتنے آسانی جتنے ٹیکنیک سے آپ ہرا. لیکن یہاں ایک چیز جو پتا چلی وہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فزیکل اسٹرینتھ اور ٹیکنیک, اور گویا آپ ماہر تھے کشتی میں. تب دیکھیے ایک آدمی جب مہارت رکھتا ہے نا تو سالوں بھی کوئی کام نہ کرے نا اس سامنے کوئی آ جائے تو وہ اپنے فن میں تو وہ ماہر رہتا ہے. جیسا عام زبان میں بولتے ہیں نا, شیر کتنا بھی بوڑھا ہو جائے دہاڑنا نہیں بھول سکتا ہو. جب آواز نکالتا ہے تو پورا جنگل خاموش ہو جاتا ہے کہ نہیں شیر آ گیا, چاہے کتنا ہی بوڑھا ہو. تو آپ اگر ریگولر پریکٹس میں نہیں بھی ہے, جب بھی موقع ملا آپ نے لڑا, اس کا مطلب آپ پہلے بچپن میں بہت مہارت اس میں حاصل کر چکے تھے, تبھی تو ایک جھٹکے میں کیا. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ مشہور ریسلر, عکاظ کے میلے میں آپ جاتے تھے اور انعامات جیت کے لاتے تھے نا, مشہور ریسلر, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے دیگر اور صحابہ کے تعلق ساتھ سب کے سب ریسلر ایک دم ماہر, اور کشتی معمولی نہیں تھا. کشتی میں آپ کو اوور آل ڈیولپمنٹ کرنا پڑتا, اوور آل ڈیولپمنٹ, اوور آل. عموماً کشتی کھیلنے والے سب سے غصے لوگ ہوتے ہیں, لیکن جیتتا وہی ہے جو اپنے غصے پہ قابو پاتا ہے. مانو اس لیے غصے میں آ کے آدمی ٹیکنیکس داؤ پیچ بھول جاتا ہے, جو اس وقت میں بھی اپنے آپ کنٹرول میں رکھتا ہے وہی جیت پاتا ہے. اس لیے حدیث میں ہے نا کہ سب سے طاقتور انسان کون ہے, وہ جو غصے کو قابو کر لے. غصے کو مات دے دیا مطلب آپ دنیا میں مات دے سکتے ہیں لوگوں کو, سمجھے آپ. تو وہاں وہ مات دینے میں مینٹل اپنے آپ کو تیار کرا, فزیکل اسٹرینتھ, داؤ پیچ, گرنا اٹھانا, وہ ساری چیزیں, اس نے کیا حملہ کرنے والا, یہ بہت وہ ہوتا ہے, یاد رکھیے, سیکھنا چاہیے. یہ تو سنت ہے, یہ ساری چیزیں سنت بھی ہیں, چھ کی چھ پوری. آپ نے کی, آپ نے کرتے دیکھا, آپ نے بولا کرو, ٹھیک. بہرحال ہم اس کو پتہ نہیں کیا کیا سمجھتے, ان کا ان کا ان کا ان کا سب کو بانٹ دیا, ہمارا کچھ بھی نہیں اس کے اندر. بہرحال یہ پارٹ آج کے دور میں ہم کیا کیا کر سکتے ہیں, سائیکلنگ, مطلب جب سائیکل نہیں تھی اس لیے سائیکلنگ, ہاں, باکسنگ, لیکن پنچ منہ پہ نہیں مارنا چاہیے, لیکن سیکھ سکتے, پریکٹس کر سکتے, اس کی تیاری کر سکتے. کنگ فو ہے, جھکنے کا عمل چھوڑ کے باقی آپ بیرل کر سکتے. مارشل آرٹس کی ساری چیزیں سیکھ سکتے, ٹریکنگ ہے, ماؤنٹینئرنگ ہے, باکسنگ ہے, کک باکسنگ ہے, ویٹ لفٹنگ ہے, پاور لفٹنگ ہے, اور کیا کیا ہے, آرم ریسلنگ ہے, کئی چیزیں ہیں. ان تمام کے لیے ایک بہت فزیکل فٹ آدمی لگتا ہے. ہم یہ تمام چیزیں کر سکتے ہیں, شریعہ کمپلائنس ہو, حرام کوئی چیز نہ ہو, فرض نہ چھوٹے, دوسروں کو نقصان نہ ہو, غیر محرم کا اختلاط ملاؤ نہ ہو, ماحول میں کوئی چیز حرام نہ ہو, اور عورت ہو تو پردے کا نظم ہو. تو یہ تمام کام مرد اور عورتیں دونوں بھی کر سکتے ہیں. بس اپنے آخری پوائنٹ کی طرف جا رہا ہوں, وہ یہ ایکسرسائز کے بعد, وہ یہ آج کی ایکسرسائز اور ہمارا جم کلچر, اس کے اوپر بھی کچھ نکات میں ضرور رکھوں گا, چونکہ آج کل ایک جم کلچر بن چکا ہے. جم کلچر کیا ہوتا ہے معلوم آپ کو, کیا رہتا ہے جم کلچر؟ جم کلچر یہ رہتا ہے کہ آدمی یوں کر کے بولتا پٹھے ویسا بننا ہے اپنے کو, سمجھا, 3 مہینے بعد مل, اب تو ابھی چل جا, ابھی 3 مہینے بعد. یہ جم کلچر ہے, مطلب اس میں صحت اس لیے نہیں بنائی جا رہی کہ مجھے توانا, صحت مند, چست, پھرتیلا, نماز, روزہ, زکوٰۃ, لوگوں کی مدد کرنا, اچھا جسم, مجھے بہت کام آئے گا, جسم سلیم, العقل سلیم, عقل سلیم, جسم سلیم میں رہیں گی, وہ سب نہیں. اس کا مقصد کیا ہے, پیسہ بننے کا اپنے کو, ٹھیک ہے. اس لیے اپن اب کیا کر رہے ہیں, ایکسرسائز کر رہے ہیں. نیا پوری کچرا کر دیا آپ نے اپنی نیت کا, وہ مقصد ہی نہیں رہا جو مقصد کے تحت اسلام اجازت دے رہا ہے. کیوں میں رکھ رہا ہوں, ورنہ لوگ سمجھیں گے جم کلچر کو میں پروموٹ کر رہا ہوں, کیونکہ سب فلمیں بن رہی اسی پہ, لڑائی جھگڑے پر, فلاں اور جم. نہیں نہیں, میں تو یہ کہہ رہا ہوں جم کلچر کے اندر نہیں جانا ہے, ہم کو فٹ رہنا ہے کون سے بھی کلچر میں جا کے, لیکن وہ شریعت کے مطابق, سمجھ رہے.
تو آج یہ جم کلچر جو چل پڑا یاد رکھیں اس کے کافی نقصانات اور کافی برائیاں اس سے سماج میں آ رہی ہیں ایکسرسائز کیجئے کرنا چاہیے لیکن جم کلچر یہ بہت خطرناک ہوتا جا رہا ہے جس میں بہت ساری چیزیں صحیح نہیں اور سب سے پہلے نیت ہی صحیح نہیں کرنے والے ٹھیک ٹھیک لوگ جسم بنا کر عموماً تکبر کرتے ہیں لوگ جسم بنا کے عموماً کیا کرتے ہیں تکبر کرتے ہیں اور اسی کے لیے جسم بنایا جا رہا ہے ڈیولپ کیا جا رہا ہے کہ جب میں مجلس میں جاؤں مجلس لوگ کہیں واہ بھائی واہ ایسا چیسٹ ہونا ایسے بائسپس ہونا ہے نا اور جب وہ بنا لیتا تو اوپر کی گنڈیا کیا بات ہے لگتی نہیں ویسے کھل جاتی خود بہت ہے نا کوئی بھی کام ہوتا تو دھیرے دھیرے ہوتا پورے سب دکھنا نا پوری اسٹرینتھ کہاں ہے انگڑائی بھی اسٹائلش لی جاتی ہے تب ٹرائسپس بنایا تو نے زبردست ایسی بن گئی میری طرح سے صبح اٹھا یوں کرا بن گئی مطلب تعریف بھی ایسی رہتی ہے اس کی کہ محنت نہیں کیا میں نے کچھ نکالا گیا پاگلوں کو ایسا کھا رہا اور پتہ نہیں کیا کیا لے لے رہا انجیکشن ڈال دے رہا سب کر لے رہا اور یہاں ایسا ہوتا تھا صبح اٹھا دو چار بار کیا بن گئی میرا ایسا نیچرل ہے پیدائش سے میں ایسی پورا مسلز وسلز گٹس وٹ شیپ میرا سب ایسی ہے یہ جم کلچر ہے تکبر دکھاوا بڑائی تعریف لوگ جسم کی تعریف کرے یہ سب آج کل مقصد ہو چکا ہے ٹھیک اور پورا کرنے کا مقصد کیا ہے کچھ نہیں تو اللہ فور پیک میرے بنا دے جس کے فور ہو گئے اللہ بس سکس کی طرف میں گامزن ہوں کامیاب کرا دے گا یہ مائل سٹون سے لائف کیا اے اللہ سکس بھی ہو گئے میرے ایٹ کرا دے پیکس تو بس میں جو حج کو جا کے آ جاؤں ہاں ایسی حالت ہے لوگوں کی مطلب پیکس پہ پیٹ کے اندر کتنی مسلس نظر آتی ہے اس کے اعتبار سے سارا معاملہ طے ہو رہا ہے اور اس کے لیے انتھک محنت کر کے بنا حرام حلال کی تمیز رکھے بنا جسم اور حلال اور طیب جو اللہ نے کھا بلا وہ چھوڑ کر کسی بھی لیول تک کسی بھی درجے تک جا رہے ہیں اس کی سب سے بڑی خبات اسٹیرائڈس جسے لوگ مر بھی رہے ہیں کئی نوجوان سستے ہلکے سڑے ہوئے فالتو اسٹیرائڈس لے لیتے ہیں اور مر جاتے ہیں اسٹیرائڈس کئی واقعات بڑے مسلم سٹیز میں جائیے کئی لوگ مر جاتے ہیں ہر مہینے واقعات یہ جی میں مر گیا وہ مر گیا کامن ہو چکا اسٹیرائڈس سیکنڈ چونکہ وہ مقصد اصل تو چینج ہو گیا مقصد کچھ اور ہو گیا جس کی وجہ سے یہ سب ہو رہا دوسرا ڈرگز اور نشہ کیوں تو بولے اس سے جسم جلدی بن جاتا ہے اور تیسرا مختلف ایسے منشیات باڈی میں ڈال لے رہے ہیں جس سے جلدی ڈیولپ ہے جس کے ایک ایگزامپل ہے سنتھول ٹھیک ہے سنتھول سنتھیٹک الکوہل ٹھیک ہے سنتھول ایک ایسی جس کو بولیں گے شراب ہوتی ہے جس سے فزیکلی پمپ نہیں کرنا پڑتا ہے آپ کو اس کو اندر ڈالنے سے نیکس مطلب وہ چیز آزا ہی بڑا ہو جاتا ہے فار ایگزامپل اگر چیسٹ میں لیتا ہے چیسٹ بڑا ہو جاتا ہے بائسپس میں لیں گا تو بائسپس موٹے ہونا شروع ہو جاتے سنتھول باڈی اس کو کچھ حد تک کنٹرول کرتی ہے اور نکالنے کی کوشش کرتی ہے لیکن نہیں نکلتا اگر کنٹینیوس لیا جائے اعضا پھٹ جاتے ہیں بائسپس پھٹ جاتے ہیں چیسٹ پھٹ جاتا ہے ٹھیک اسٹیرائڈس کا اگر موت تک نہ بھی جا پائے تو اس کی فیوچر لائف میں بہت نقصان ہے اسٹیرائڈس کیا ہوتے ہیں آپ کو میں خالی مختصر ایکسپلین کروں بہت سارے بچوں کے علم ہوتا ہے اسٹیرائڈس کیا ہوتا ہے باڈی اپنے اندر ایک انرجی سیو کر کے رکھتی ہے اللہ نے بنایا اس کو یہ توانائی کب استعمال ہوتی معلوم آپ کو بڑھاپے کے اندر وہ انرجی ریلیز ہوتی معلوم جب آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے باڈی میں ایک سسٹم ہے وہ انرجی کا ایک ذخیرہ ایسا اٹھا کے رکھتی ہے جو بڑھاپے میں نکلتا ہے اسٹرائڈس لے کر وہ پوری انرجی کو انسان اپنی جوانی میں ریلیز کر دیتا ہے ہیوی پورا پوری چیزیں ریلیز ہو جاتی جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کم وقت میں مسکولرلی وہ بلڈ ہو جاتا ہے جسم بڑے ہو جاتے جو شیپ چاہے وہ شیپ شیپ میں ڈھلنا شروع ہو جاتے لیکن ہوتا کیا اس کا نقصان معلوم آپ کو تب تو تکلیف محسوس نہیں ہوتی وہ نہیں ہوتی لیکن جب بوڑھا ہوتا ہے تو تب اس کو وہ توانائی نہیں مل پاتی ہے جو اس کے باڈی نے نیچرل ریزروز بنا کے رکھے تھے فنش ہو جاتے تھے اور وہ عمر میں جا کے پھر ملٹیپل آرگن فیلئرس ہو کے آدمی مر جاتے بہت کم عمروں میں مر جاتے لوگ اسٹیرائڈس ڈرگز لے رہے ہیں کہ صحت بن جائے سنتھول انجیکشنس ہوتے ہیں جس کو اگر یہاں ڈال دے تو یہ بڑا ہونا شروع ہو جائے گا اور کافی دو چار پانچ مہینے تک رہتا ہے وہ اندر لکوڈ وہ بڑا دکھتا ہے لیکن وہ کنٹینیوس لیتے گئے تو پارٹ بھی جیسا دکھتا ہے اس لیے آپ دیکھیے کچھ لوگ ان ایب نارمل اتنے بڑے بائسپس اور یہ ہاتھ اتنے پتلے پتلے تو یہ سب سمجھ چیسٹ کو بڑا کر لے رہے ہیں یہ سب کر رہے ہیں کیوں ایم چینج ہو گیا ایم کیا چینج ہو گیا صحت مند ہونا ایم نہیں ہے ایم ہے کیا ایم ہے لوگ تعریف کرے میرے بائسپس اتنے بڑے ہو لکھنے میں ذرا میرا نام فلاں ہو یہ سب چھوڑیے ادھر اور اس کی سب سے بڑی پہچان جو آج کا یہ جم کلچر کی کیا ہے معلوم آپ کو ہمارے بچے وائی شیپ کے ہو گئے پورے وائی شیپ وائی سمجھتا آپ کو ایسا اوپر بڑا اور نیچے سا ڈنڈا رہتا نا وائی کا چیسٹ ایسا یوں اور پیرا سے پتلے پتلے اگربتی کے جیسے ارے پٹھے کیا کر لیا تو نے پیرا اتنے پتلے اور اوپر کا بڑا لیا اوپر کا ہی دکھتا نا بولے نیچے کا دکھتا کہاں جو دکھتا وہ بکتا تو اپنے کو وہ بڑا کرنا ہے نا تھائز دیکھ کے کوئی بولتا ہوں کہ کیا تھائز ہے تیرے کیا دیکھتے ہیں لوگ تو بس اتنا ہی بنا رہا ہوں بتاؤ چل رہا تھا ایسا وی شیپ اور نیچے کاڑیا تھا وائی شیپ ہو جاتا ہے ایکچولی یوں اور یوں یہ ہمارے پاس ایک ٹرینڈ بنا ہوا ہے ٹی شرٹ میرے کو بہت اچھی آنا جب پہنوں تو
میرے زندگی کے ارمان میرے جینے کا مقصد پورا ہو گیا, ٹی شرٹ آ رہی میرے کو ایک دم فٹ آ رہی ہے ایک دم بائسس پہ, ٹھیک ہے یہ مقصد بن گیا. 3 سے 4 مہینے خوب ایکسرسائز ورک آؤٹ, شیپ میں لانا ہے اپنے آپ کو, شیپ میں ہونا, فٹ ہونا اسلام حکم دیتا ہے, لیکن یہ جو پاگل پن چڑھا ہوا اس پاگل پن کو کنٹرول میں لانے کی ضرورت ہے, اس کو ایکسرسائز کے لیول اور فٹنس کے لیول پہ لانے کی ضرورت ہے, ٹھیک. ریزن کرنے کے, فٹ دکھوں تاکہ لوگ تعریف کریں, میرا ہیرو کرتا ہے تو میں بھی کو ویسا بننا ہے, میں چاہتا ہوں اپنے خاندان کے انسپریشن بنوں, لوگ دیکھ کے بولے ہو کیا باڈی ہے ان کی, انسپریشن بننا چاہتا ہے. کچھ لوگوں کو شو آف کرنا ہے, کچھ لوگوں کو ٹی شرٹ فٹ آئی تو اچھا لگتا ہے نا, کچھ لوگوں کا یہ ہے کہ اپوزٹ جینڈر اٹریکٹ ہو. اب کچھ لوگوں کو تو نہیں بولنا چاہیے, میکسیمم لوگوں کا ہوتا ہے کہ بازار میں جاؤں تو لڑکیاں پلٹ پلٹ کے دیکھیں ہو کیا جو ہے ہنگ جا رہا, ہنگ کا ہنگ سمجھتے نا ایک دم, کیا بولیں گے اس کو اردو زبان میں, بہرحال پختہ لفظ یوز کرتے, مسٹنڈا بڑا ہنک, ہنک لفظ یوز ہوتا ہے انگلش, مطلب بہت بنا ہوا آدمی بولتے نا, اور بہت ہی خطرناک یار جی, تو مسٹنڈا بولتے اردو زبان میں. بہرحال تو وہ تعریف ہونا, کمنٹس ہونا پیچھے سے جانے کے بعد, ٹھیک ہے پوری حرکت سکنات اس کے حساب سے ہوتی, بال اس کے اسی اسٹائل سے جمتے کہ پورا بھائی سے پوری برابر آنا, گاڑی اسی اعتبار سے چلائی جاتی, سیٹنگ اسی اعتبار سے ہوتی, کپڑوں کی ڈریسنگ اسی تاکہ چیسٹ پورا کلیئر دکھنا کیسا شیپ میں دکھانا ہے, ٹی شرٹ پہننا ہے, گڈ لوگ اٹریکشن, مخالف جنس میرے طرف آئے, یہ تمام چیزیں مقصد نہیں ہونا چاہیے. اچھی صحت ہو, توانائی ہو, پھرتیلا جسم ہو, میں اچھے سے اللہ کی عبادت کروں, نماز اور روزہ مکمل کر سکوں, ضرورت پڑے مسلمانوں کے کام آ سکوں, اچھی صحت ہزار نعمت ہے, میں بہت سارے کام اس سے کر پاؤں گا. اس کے علاوہ لوگ تعریف بھی کریں گے کبھی اچھی صحت دیکھیں گے ایک الگ بات, لیکن میں اس کے لیے نہیں کرتا ہوں, لیکن آج پورا محور پورا بیس وہ تعریف ہے جس کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے. اس لیے کہا یہ کلچر درست نہیں ہے, جم جائیے اب کلچر درست نہیں ہے, جو اپنا لیا نا ہم نے یہ درست نہیں ہے. آپ باڈی کو مینٹین کرنے, فٹ رہنے, اور ضروری آپ جم گئے تو پورے مسلس آپ کے دکھنا چاہیے, آدمی جائے اور پھرتیلا رہے کافی ہے, کوئی ضروری نہیں اتنا وہ ساری چیزیں ہو, یہ اہم بات ہے. تو اپنے نیت کو ہم بدلیں انشاءاللہ تو ایکسرسائز بھی انشاءاللہ باعث اجر اور ثواب ہوں گی. اور یہ ان نیچرل ہوتا ہے, امبیلنس ہوتا ہے, میل فیمیل دونوں یہی کر رہے ہیں, عورتیں اس لیے کر رہی ہے کہ وہ سلم ٹرم پتلی دکھنا, اور سائزز بالکل مطلب بالکل طے کر دیا تھا کہ اتنا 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 اور اتنا ہونا, تو ہاں یہ فٹ ہے نا, اس سے نام ہوں گا, کالج میں لوگ تعریف کریں گے, برقع اتاروں گی تو لوگ دیکھیں گے. لیڈیز بھی کر رہی ہے لیکن نیت کا درست ہونا بہت زیادہ یہاں ضروری یاد رکھیے. اور ویسے عورتیں عموماً بہت کم دھیان دیتی ہے اس طرف, میں کہوں گا عورتیں خاص دھیان دیں, آفٹر میرج تو اور دھیان دیں, اس لیے کہ آفٹر میرج بچوں کے بعد عورتیں اوور ویٹ ہو جاتی ہیں, نتیجہ یہ تو اوور ویٹ ہونے کا لیس اٹریکٹیو ہونا شروع ہوتی ہے اپنے ہسبینڈ کے لیے. تو وہ زیادہ وہ کرے کہ ایکسرسائز کرے, ہیلتھ کانشیس رہے, اچھی صحت رکھے, توانا رہے, صحت مند رہے, تاکہ بہت سارے کام کر سکتی. آج صحیح ڈائٹ اور صحیح ہم نے ایکسرسائز نہیں کرنے کے نتیجے میں دواؤں کو اپنا دوست بنا لیا ہے, صحیح ڈائٹ اور صحیح ایکسرسائز نہیں کرنے کی وجہ سے دواؤں کو اپنا دوست بنا لیا ہم نے. دواؤں سے دوستی چھوڑیے, ڈائٹ اور ایکسرسائز کو درست کیجیے, انشاءاللہ اسلام میں اس کی بڑی امپورٹنس ہے. آئیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں کچھ اوصاف دیکھ کر بات کو ہم ختم کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ, کچھ صحابہ کیسے دکھتے تھے, آئیے سب سے پہلا واقعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے تعلق سے آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک بڑا تھا, لیکن اتنا بڑا نہیں تھا کہ اب نارمل دیکھیے, بڑا اور خوبصورت, ٹھیک. اسی طرح آپ کے تعلق سے آتا ہے آپ کی گردن لمبی اور پتلی اور انتہائی خوبصورت تھی. اسی طرح آپ کے کاندھوں کے تعلق سے آتا ہے کہ کاندھے آپ کے بہت چوڑے تھے, ٹھیک ہے ہر نوجوان چاہتا کاندھے چوڑے, بہت چوڑے تھے, چوڑے ہونے کے ساتھ ساتھ بہت مسکولر تھے, بہت اس میں مسکولر ماس تھی اس کے اندر, یاد رکھیے گوشت تھا اس کے اندر, اور آپ کے جوڑوں کی ہڈیاں بہت بھاری تھی, جوڑوں کی جو ہڈیاں تھیں نا, مطلب دیکھ کر جب آپ شرٹ اتار دیتے کبھی صحابہ کے سامنے تو دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ ایک مضبوط آدمی ہوتا نا, شولڈر بالکل ایسا الگ سے نظر آتا, چونکہ ہڈیاں بڑی ہوتی ہیں اس کی, اسٹرینتھ ہوتی ہے اس کے اندر. تو آپ سمجھے بہت چوڑا تھا, ماس پیشیاں بہت مضبوط تھی, ہڈیوں سے اندازہ لگایا جا سکتا کہ آپ بہت اسٹرینتھ والے انسان تھے, ٹھیک ہے. جوڑوں کی ہڈیاں جو بہت بھاری تھی, آپ کا چیسٹ بہت چوڑا تھا لیکن بہت زیادہ ابھرا ہوا نہیں تھا, بہت چوڑا تھا, اور چیسٹ اور پیٹ کم و بیش ایک جیسے تھے, مطلب اس لیے میں نے کہا پیٹ اندر بھی ہونا ضروری نہیں اور بہت بھاری, نیچرلی آدمی کا پیٹ اور چیسٹ برابر ہو جاتے تھے, بہت زیادہ پیٹ اندر کی طرف بھی نہیں تھا اور باہر کی طرف بھی نہیں تھا, میانہ جو بولتے درمیانہ جو پیٹ ہوتا ویسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیٹ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتیلیاں گدی دار تھی, ہوتا ہے نا موٹی ہوتی گوشت ہوتا ہے, اور وہ آپ کی پنڈلیاں بھی جو گدی دار تھی اور چکنی تھی, جب وضو کرتے آپ تو پانی اس میں سے پھسل جایا کرتا, ٹک نہیں پاتا تھا اس پہ, ٹھیک ہے. تو گدی دار تھی آپ کی جو ہے. اسی طرح آپ کی چال ایسی تھی کہ جب پہاڑ سے کوئی آدمی اتر رہا ہو, مطلب جب آپ چلتے اتنا تیز چلتے جیسا پہاڑ سے کوئی اترتا نا, اسپیڈ بڑھ جاتی ہے نا پہاڑ سے جب اترتے آپ, صحابہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تیز چلنے والا انسان ہم نے کہیں نہیں دیکھا. آپ جب چلتے اور تیز چلنے والے انسان کی فٹنس کتنی ہوں گی آپ اندازہ
लगा सकते क्योंकि हम तेज चलेंगे तो मुंह के बल गिर जाते हैं, हवा जाने का पिंडलियां पूरी तकलीफ देती है, उंगलियां तक दुखती है हमारी। लेकिन आप सब इतना तेज चलते हैं, सब पहाड़ पे से कोई उतर रहा हो, साहबा कहते हैं कि हम जब चलते तो आप सब की बराबरी चलने में तो नहीं कर पाते, आप इतना तेज चलते। आप जल्दबाज नहीं थे लेकिन तेज थे, ये बात हमेशा याद रखिए। जल्दबाजी शैतान की तरफ से होती है लेकिन आप सब तेज थे, ये बात समझिए आप। तेजी वो अमल होता है जिसमें आदमी अक्ल और हवास के साथ काम करता है, और जल्दबाजी होती है जिसमें अक्ल और हवास नहीं होती, सिर्फ काम जल्दी करता है। डिफरेंस, अक्ल के साथ काम तेज करना ये तेजी है, और अक्ल मार के काम तेज करना इसको बोलते हैं जल्दबाजी। जल्दबाजी में काम गलत होता और तेजी में काम, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेज थे लेकिन जल्दबाज नहीं थे, ठीक है। मतलब हवास के साथ पूरे सेंसेस में रहकर तेज काम करते थे आप, ठीक है। तो आप उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु की खत के बारे में आता बहुत ऊँचे थे, इसी तरह उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु की खत के ताल्लुक से आता ऊँचे थे, अली रज़ी अल्लाह अन्हु की कलाई के ताल्लुक से आता कि हाथ के बराबर थी और इतना ताकत से पकड़ते किसी को जान निकल जाएंगी ऐसा लगता था। ये तो सहाबा का था, और सहाबा की एग्जांपल्स बहुत ज़्यादा दूंगा तो कोई इसमें मज़ा भी नहीं आएगा। उसकी वजह ये है कि मर्द है, समझ में आ रहा है। आइए औरतों की मिसालें ले लेते, कुछ सहाबियात की बात को ख़त्म करते हैं। जहाँ मर्द फिट थे वहाँ औरतें भी फिट थी आप सबके ज़माने की, ये बताने के लिए मैं औरतों की वाक़ियात खास लाया। आइए अब सुनिए, पहला वाक़िया उम्मे अम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा का। जंग उहद का माहौल है, 10, 11, 12 या 13 या चंद सहाबा आप सबके पास है, कुछ सहाबा उधर निकल के और कुछ सहाबा इधर निकल के, मालूम ना पूरा सीन जंग उहद का। आधे साहबा वो साइड निकल गए आगे, आधे पीछे रह गए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीच में बच गए, और चंद साहबा 10, 11, 12, 13 आपके पास है। एक काफिर ने पत्थर उठाया, पत्थर उठा के आप सबकी तरफ फेंक कर मारा, पत्थर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर लगा, इस जोर से लगा कि आपके कुछ दांत शहीद हो गए और कड़ियाँ जो है वो जो कड़ियाँ होती नहीं वो धंस गई आपके गाल मुबारक के अंदर। उसके बाद काफिरों ने अटैक शुरू कर दिया कि मोहम्मद इधर है। चंद सहाबा जो अपने अतराफ थे जिसमें साद बिन अबी वक्कास, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ, ठीक है, रज़ी अल्लाह अन्हु, ठीक है, उन्हीं सहाबा में एक सहाबिया भी थी मानो जिनका नाम था उम्मे अम्मारा, वो भी उसके अंदर मौजूद है। वो चंद लोगों में जो डिफेंस में खड़े हैं, 5-7 मुहाजिर हैं, बाकी अंसार हैं, डिफेंस में खड़े हैं। साद बिन अबी वक्कास को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तीर निकाल के दे रहे, कह रहे साथ तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान, चलाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद चलाने लगे जब दुश्मन ज़्यादा आने लगे। उसी वक्त जो है उम्मे अम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा भी उसमें मौजूद थी, और आपके पास तलवार से डिफेंस करी थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो एक काफिर उधर से सरदार आया तो ये उस पर लपक पड़ी क्योंकि वो आप सबके तरफ जा रहा था, लपक की ज़बरदस्त वार किया, और उसको अटैक में एक ऐसा वार किया जो उसके कंधे पर लगा, लेकिन उसने डबल ज़ीरा पहन के आया था। ज़ीरा समझते हैं ना, तलवार ने पहले ज़ीरा को काटना, मेटल की शीट होती है और उसके बाद बॉडी पर लगती जाके, उसने डबल पहना था। लेकिन वो होता है ना, कभी जो आदमी अटैक करता है ना तो अटैक ऐसा होता है वो अपने ऊपर खतरा लेके अटैक करता है कि उसी वक्त वो भी वल्नरेबल अटैक के रेंज में रहता। तो ये सहाबिया ने ऐसा अटैक किया कि वो भी रेंज में थी अटैक। जब इन्होंने वार किया तो उसने दो ज़ीरा पहनी हुई थी, एक ज़ीरा तो कट गया लेकिन वो रेंज में आ गई इनके, और उसने जब वार किया तो हाथ कट गया, क्योंकि इन्होंने ज़ीरा भी नहीं पहनी हुई थी तो वो तो रेंज में थी। मतलब एक ऐसा अटैक था नबी को बचाने के लिए कि उसमें अपना डिफेंस कहीं ना कहीं मिस हो रहा था उनका, अटैक किया लेकिन उसके डबल ज़ीरा थी बच गया, इनका हाथ कट गया, ठीक। बहरहाल लेकिन पीछे आई और जंग चलती रही, डिफेंस करते रहे, चंद सहाबा शहीद हो गए, चंद जिंदा रहे, ये जिंदा रही उसके अंदर, ठीक, लड़ती रही। अब्दुर्रहमान इब्न औफ लंगड़े हो गए, पैरों में तीर लगे, चल नहीं पाए, गिर गए। इनको 12 जख्म लगे, मतलब सहाबा आने तक इनके हालत ये हो गए थे जो मौजूद थे, इनको 12 जख्म, एक कंधे पे लगा इतना गहरा कि हाथ कई मच्छी को कट के पूरा ही अलग हो गया, और 11 जख्म और लगे, लेकिन तलवारबाजी आखिर तक करती रही। तो कितने फिट औरतें थी ना, और जंग के लिए नहीं आई थी, ये खेमे में थे, लेकिन जब देखे अल्लाह के रसूल अकेले तो भागकर ले गए, तो जाहिर सी बात है बचपन से प्रैक्टिस फिटनेस माहौल होगा। जब मैं कह रहा हूँ ना, ऐसा आप कर सकते तलवार लेके लड़ना शुरू कर दिया अचानक, आप एक वार नहीं कर सकते, वो तलवार का वजन देख के आप बोलेंगे बाप ये क्या इतना वजन है। तो जाहिर सी बात है फिट थे, लड़ाई की आदत थी, मश्क थी, जिस्मानी सारी चीज़ें अवेलेबल थी, बस लड़ते नहीं थे, जरूरत नहीं थी, लेकिन जरूरत पड़ी डिफेंस में खड़े हो गए। आज मुस्लिम औरतें सेल्फ डिफेंस की बात कर रहे हैं, उनको लोग सिखा रहे कि भाई मुस्लिम औरतें सेल्फ डिफेंस नहीं कर सकती है, भाई हमारे पास तो सेल्फ डिफेंस क्या, हम दूसरों को डिफेंस देने के लिए ताकत रहना चाहिए हमारे पास। यहाँ ये खातून औरत है जिसका काम रोजमर्रा लड़ना नहीं है, बट जरूरत पड़ने पर नबी के डिफेंस में उतर गई, 12 जख्म खाए, मतलब 12 बार दुश्मन की जद में आई, कितनों को मारा तफसीलात नहीं मिलती है। तो उसके बाद मेरी आप देखिए ये औरतें, अब हमारी औरतों का हाल एक झिंगुर दिख गया तो भैंस हो जाएंगी, तो भाई तलवार उलवार चाकू खंजर जंग मैदान घोड़ों की आवाज़ नखारे बजरे आवाज़ ये हो रही, ढोल बजाते थे काफिर और मुशरिकीन, और उसमें तलवारों की आवाज़, तलवारें जब लगती कैसे होता,
چنگاریاں نکلتی اور اس میں ایک عورت کھڑی ہے ڈٹ کے لڑ رہی ڈیفنس کر رہی ہے اٹیک کر رہی ہے نا یہ نہیں سوچ رہی کہ میں بچ جاؤں تو سب سے اچھا ہے نبی بچ جائے سب سے اصل پرائم ہو کتنے فٹ ہوں گے وہ یہ ایک عورت نہیں اس سے لاتعداد میں واقعہ دے سکتا ہوں وقت نہیں ہے لیکن ٹھیک ہے اتنے فٹ عورتیں تھیں دوسرا واقعہ ام حکیم بنت حارث رضی اللہ عنہ یہ جو ہے اکرام بن ابی جہل کی بیوی تھی ٹھیک ہے ان کے تعلق سے آتا ہے کہ ایک مرتبہ یہ جنگ میں اپنے شوہر کے ساتھ اکرام بن ابی جہل انتقال کر چکے تھے انہوں نے دوسرا نکاح کیا اپنے شوہر کے ساتھ ایک خیمے میں تھی دشمن خیمے کی طرف آ گیا رومی فوجی خیمے کی طرف آ گئے جب دشمن خیمے کی طرف آیا تو روایت میں آتا ہے انہوں نے خیمے کا ڈنڈا نکال لیا جو ڈنڈا لگا ہوا تھا خیمے کو سپورٹ کا ڈنڈا نکال لیا خیمے کا ڈنڈا نکال کر تلوار سے آنے والے فوجوں سے لڑائی شروع کی مطلب ڈنڈے کو چلانا ایک آرٹ ہوتا ہے ایک آرٹ ہوتا ہے جو ہمارے لیے زعفران ہے ٹھیک ہے سمجھ بھی نہیں سکتے آرٹ ہے وہ آرٹ ڈنڈا دے کے ایسا گھمایا تو آ کے پیچھے سر پہ لگتا رکھ دو ڈنڈا اس سے نہیں ہونے والا سمجھ رہے آپ آرٹ ہے وہ جب وہ اٹیک کے لیے آ گیا تو کتنے فٹ تھے فزیکلی ڈنڈا لے لیا سپورٹ کے لیے ڈنڈے سے لڑی سات فوجیوں کو قتل کیا جو ہتھیار کے ساتھ آئے تھے سیلف ڈیفینس میں سات کو مارا کس چیز سے مارا سمجھ رہے آپ ڈنڈے سے سیلف ڈیفینس مطلب مارشل آرٹ کی کتنی پریکٹس ہوں گی ان کو ڈنڈا چلانے کی پریکٹس اب ایسا تو نہیں ہوگا میرے نزدیک مت آؤ نہیں تو میں مار دوں گی اس کے پاس تلوار ہے تیر ہے ڈیفینس میں کھڑے ہیں کہ اب تلوار کا اٹیک بھی آئے گا تو وہ لاٹھی سے ہی رکے گا تیر بھی آنے والا تو لاٹھی سے ہی روکنا ہے ساری چیزیں صرف اتنا ہے ڈیفینس میں آپ کے پاس اور کچھ نہیں فزیکل فٹنس اور آپ کا آرٹ وہ دو چیزوں سے سات کو مارا اس کے بعد فوج آ گئی کتنی فزیکل فٹ ہوں گی وہ لیڈی اندازہ لگا سکتے اور یہ بھی اکیلے ایسا نہیں کہ یہ اکیلے ہے یہ اکیلے ارے میں لاتعداد واقعہ سبوں میں گنا سکتا ہوں آپ کو کتنے فزیکل فٹ عورتیں ہوا کرتی تھیں ٹھیک اور یہ ایسی عورتیں نہیں ہیں کہ نوجوان کماری عورتوں کا ذکر نہیں ہو رہا اکرام بن ابی جہل سے نکاح کیا ان سے اولادیں ہوئی دوسری شادی کی ان سے بچے تھے ان کے ساتھ رہی ایج میں سمجھتا ہوں 40-50 یا 50-60 ایسی ایج ہے یہ کوئی ینگ لیڈی لڑکیوں کی بات نہیں کر رہا ہوں میں کماری یہ سیلف ڈیفینس کا معاملہ ہے ہمارے پاس تو کیا پلاننگ ہوتی اگر کوئی ایسا ویسا ہو گیا نا تو سیدھا بھاگنا اور لائٹ کے اس میں انگلیاں ڈال دینا چالو کر دینا خود اپنے آپ کو مار لینا ارے واہ تو کچھ بھی ہو سکتا نا مرد کو تو آدمی پکڑ کے قیدی بناتا لیکن عورتوں کی عزت بھی لوٹ لیتے لوگ تو ہم بس پلاننگ کیا رہتی مر جانے کی فزیکلی اسٹرینتھ جب انسان کے پاس ہو ٹیکنیک ہو آرٹ ہو تو وہ کسی سے نہیں ڈرتا کوئی اس کو آ کے چھیڑ نہیں سکتا ادھر کی ہے نا آج لڑکیوں کو لوگ چھیڑتے ہیں آسانی سے سیلف ڈیفینس کی مسلم لڑکی نہیں پورے میں سمجھتا ہوں ہر لڑکی نے پریکٹس کرنا چاہیے سیلف ڈیفینس کی تاکہ ایسے لوگوں کو منہ توڑ جواب دے سکتے ٹھیک ہے دیکھیں خالہ بنت ازور الاسدی یہ زرار بن ازور الاسدی کی بہن تھی اور ان کے تعلق سے آتا ہے کہ اگر آپ جنگی یرمک کا واقعہ اٹھائے جنگی یرمک نیٹ پہ جائیے جنگی یرمک ڈالیے وکیپیڈیا میں جنگی یرمک کے 12 سپہ سالاروں میں ان کا ایک نام ہے خالہ بنت ازور الاسدی مطلب جنگ وکیپیڈیا نان مسلم سے لکھی ہوئی کوئی اسلامک ہسٹورینس نے لکھے ہوئے تو چونکہ یہ بھی لڑی تھی تو انہوں نے اتنا ان کی مہارت تھی لڑائی کی کہ ان کو جنرلز میں شامل کر دیا اس کے اندر ٹھیک ہے خالہ تو خالہ کے بھائی جو تھے زرار کو کسی نے گرفتار کر لیا ایک ٹکڑی بنائی گئی کہ بھائی زرار کو جا کے چھڑا کے لاؤ اب یہ بہن بہت محبت کرتی تھی اپنے بھائی سے اور لوگ ہمارے پاس بہت سارے بولتے خالہ نام نہیں رکھنا بہت بچی تیش والی رہتی یہ انہیں کی وجہ سے بولتے بہت جوشیلی خاتون تھی اب کیا ہو گیا زرار کو پکڑ کے لے کے چلے گئے لوگ کہا لانا ہے اب بہن کو تو بہت وہ تھی کہ نہیں بھائی کو مجھے کسی بھی حال میں لانا ہے تو کہا نہیں میں جاؤں گی لوگوں نے کہا نہیں تم نہیں جاؤں گی عورت ہے ٹھیک نہیں کہا میں جاؤں گی جب مرد سوار ہوئے ایک ٹکڑی بنی چھوٹی سی بٹالین حفاظت کے لیے جنگ کے علاوہ جنگ ادھر چل رہی ہے لوگ ادھر گئے انہوں نے کیا کیا مانو ڈھاٹا واٹا باندھا اپنا چونکہ جنگی جو ہوتی ہے نا بختر وغیرہ فل رہتا اس میں عورت مرد پہچانے نہیں جاتے ہیں پہن لیا اور پیچھے چلے گئے اب جیسی قافلہ دکھا جہاں زرار رضی اللہ عنہ کو انہوں نے جیل میں ڈالا ہوا تھا وہ گاڑیاں آتی جس پوری سلاخی ہوتی ہے آدمی اندر ڈال کے وہ لے جاتے اپنے شہروں میں پھر بیچ دیتے ایسے لوگوں کو مار دیتے جیسے دیکھا تو اللہ اکبر کہا اور سیدھا ٹوٹ پڑے اب سب پریشان کہ پیچھے سے آرڈر کہاں سے آ گیا سب آگے پلان ادھر سے تھا پیچھے سے ایک آدمی اللہ اکبر بولا اٹیک کر دیا اب سب کو اٹیک کرنا ہی تھا چونکہ ان کے بھائی تھے کافی جوش میں تھی اپنے بھائی کے لیے اٹیک کر دیا سب نے اٹیک کیا یہ اندر گئی بھائی کو کھولا جب یہ لڑنے لگی تو پیچھے جو لوگ تھے ذمہ دار ان میں سے ایک نے کہا ارے خالد نے بغیر بولے آگے خالد ہمارے ساتھ خالد بن ولید ذمہ دار تھے پورے جنگ کے تو لوگوں بولے خالد نے تو ایک ٹکڑی بنا کے بھیجے تھے ہمارے پاس خالد خود بھی آ گئے کیا چونکہ وہ جس طرح سے لڑی جو ٹیکنیکس تھی ان کے پاس وہ خالد کی جیسی تھی خالد بن ولید جو کہ دنیا کے ٹاپ موسٹ جنرل میں سے ایک ہے دنیا کے اسلامک ورلڈ کے نہیں بولا ٹاپ موسٹ دنیا کے آپ دیکھیے ٹاپ موسٹ ورلڈ کے جنرلز میں خالد بن ولید ٹاپ موسٹ رینکنگ میں
ٹاپ موسٹ یاد رکھی. تو خالد کیسے آ کے بغیر بولے, تو منہ پہ لگا ہوا تھا نا حفاظت کے لیے, سمجھ میں نہیں آتا مرد عورت ہے خالد ہے کون, لیکن اسٹائل سے آدمی سمجھ جاتا کہ یار یہ اسٹائل سے لگ رہا. گاڑی چلانے کی اسٹائل سے کبھی بولتا ہے اندر بچہ چلا رہا عورت چلا رہی, بہت ماہر ڈرائیور دکھ رہا ہے, تو آپ گاڑی کی چال سے سمجھ سکتے چلانے والا. تو خالد آ گئے, جب ختم ہوئی یہ گئی کھولا بھائی کو سلام کیا استقبال کیا, تو بھائی پریشان ہے تم کہ آ گئے, نہیں بولے میرے کو برداشت نہیں, چلو پھر لیا اپنے بھائی کو ایک گھوڑا پکڑا بھائی کو بٹھایا اور دونوں بہن بھائی بٹھا لے کے چلے گئے. خوالا کہیں ان کی کارنامے, بہرحال یہ ایک کارنامہ. ام سلیم رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ آئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں جنگ کو چلوں گی. کہاں چلوں گی؟ جنگ کے لیے چلوں گی. جنگ میں جا رہے تھے اور اسلام نے عورتوں کو ملٹری سروس کی اجازت 1450 سال پہلے دی. امریکہ نے پہلی بار دنیا میں اس کی اجازت دی 1876 میں. اسلام بہت ایڈوانس ہے دنیا کی ساری ایڈوانسمنٹس. 1450 سال پہلے کا عورت جا سکتی, انہوں نے جو کہا میں چلوں گی صاحب, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ تم نہیں چل سکتی. کیوں نہیں چل سکتی؟ کیوں نہیں چل سکتی؟ حمل کا آخری مہینہ ہے, پریگنینسی کا لاسٹ منتھ ہے, اور بولتی میرے کو چلنا ہی ہے. کتنے فٹ رہے ہوں گے اندازہ لگائیے آپ. یہاں تو پریگنینسی کا پہلا مہینہ تو بستر پہ پڑے ہوئے, تو پیدائش تک بستر پہ پڑے ہوئے اور پیدائش بھی نہیں ہو رہی, سیزر ان کر کے نکال لینا پڑ رہا. فٹ فٹنس کا چونکہ لیکچر ہے تو فٹنس دیکھیے ابھی, وہ جو جذبہ وہ سب چھوڑ دیجیے, فٹنس کتنے فٹ ہوں گے کہ یہ کنڈیشن ہے بولتے ہیں میں چلوں. آپ نے کہا نہیں تم نہیں چل سکتی, بہت ضد کی, رونے لگی, کہا نہیں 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 کو منانا نہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ سے واپس آئے, انس بن مالک رضی اللہ عنہ آئے ایک بچے گود میں لے کر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے یہ ام سلیم کا بچہ ہوں گا, چونکہ ان کو اولاد ہونے والی تھی اور یہ انس بن مالک کی والدہ ہے. تو انہوں نے پھر دعا کی, باقی پورا واقعہ بہرحال آپ جانتے ہیں, کھجور کھایا اور منہ میں لگایا, بچے کے نام عبداللہ رکھا, یہ وہ واقعہ. تو آپ دیکھیے جنگ پہ جا کے آنے میں 15-20 ڈیز میں اولاد ہوگی, مطلب کتنے لاسٹ پیریڈ میں تھی, لیکن فزیکلی فٹ ہے, ان کو کوئی پرواہ نہیں اس چیز سے. حالانکہ حمل آلریڈی ایکسٹرا بڈن ہوتا ہے, معلوم ہے حمل کہتے ہیں عربی زبان میں ایکسٹرا بڈن کو, اسی لیے حمال بولتے ہیں وہ لوگ جو ایکسٹرا بڈن اٹھاتے ہیں بازاروں میں سامان اٹھاتے ہیں. حمل حمل یحمل اٹھانا, جو اس کا وزن نہیں ہوتا. اس حالت میں بھی دیکھیے کتنی فزیکلی فٹنس میں بتانا چاہ رہا ہوں, کتنی فٹ تھی وہ. جنگ یرمک کا واقعہ لیجیے, آخری واقعہ بس بات کو میں ختم کروں. جنگ یرمک کا جو ٹرننگ پوائنٹ ہے وہ صرف عورتیں ہیں, مرد نہیں ہیں. جنگ یرمک میں یہ ہوا, یہاں مقصد میرا جنگوں کو بتانا اور آپ کو جوش دلانا نہیں ہے, یہاں مقصد میرا فزیکل فٹنس کا امپورٹنس بتانا ہے. کتنے فٹ ہوتے تھے کہ سیلف ڈیفنس میں ضرورت پڑنے پر ہر جگہ تیار ہے. آج اگر ہمارے ملک کو ضرورت پڑتی ہے کہ ہم اس کے ڈیفنس میں کھڑا ہو کہ دوسرا ملک اٹیک کرتا ہے, وی شوڈ بی فزیکلی فٹ فار دیٹ, ہم اس کے لیے تیار ہونا چاہیے. سمجھ رہے ہیں؟ اس کے لیے ہم ریڈی ہونا چاہیے, ہماری مرد ہماری عورتیں ہمارے بچے ڈیفنس میں. ٹھیک ہے, ہماری آزادی, ہمارے ملک کی آزادی ہماری آزادی ہے, اپنی آزادی کے لیے انسان لڑ سکتا ہے, یاد رکھیے, ہونا چاہیے. چونکہ ان پہ لوگ دشمن اٹیک کر رہا ہے کہ ان کو سکون سے نہیں رہنے دینا چاہتا. ٹھیک ہے, جنگ یرمک کیا ہوا, یہ بہت ڈیسائسو بیٹل تھا. مطلب ہوا یہ کہ ادھر سے رومیوں نے کیا کیا, مکمل لگا دیا اپنا زور مسلمانوں کو ہرانے کے اندر. اس جنگ میں ہوا یہ کہ جب جنگ شروع ہوئی تو دشمن غالب آ گیا. دشمن کی فوج ہسٹوریکل ایویڈنسز کے مطابق 150,000 سے 200,000 کے قریب تھی, اور عرب ہسٹورینز کے مطابق 240,000 تھی. 240,000 دشمن کی فوج تھی, اور عربوں کی تاریخی اعتبار سے 15,000 تعداد تھی, اور عرب کرونیکلز اور جو کروسیڈرز ہیں جو سامنے والے تھے ان کے مطابق 40,000 تھی. مطلب 40,000:2,40,000 کا ریشو میں جنگ چل رہی ہے. تو دشمن کو پتا ہے یہ لوگ ہم کرش کر سکتے, 240,000 کی فوج اور 40,000 بہت کم ہوتے ہیں. عربی تاریخ کے مطابق تو صرف 15,000 تھے, 15,000. اب یہ جنگ میں جب کھڑے ہیں وہ سامنے, تو جب جنگ شروع ہوئی تو کچھ نئے لوگ جو تھے وہ بھاگنا شروع کر دی جنگ میں سے, پلٹ گئے. جب جنگ سے یہ لوگ پلٹنے لگے تو عورتیں جو پیچھے کھانا بنانے پانی پلانے زخمیوں کو, وہ آگے بڑھ کر آئی, جس میں ام حکیم وہی جو ڈنڈے سے مارا تھا وہ بھی تھی اس میں. ٹھیک, ہندہ بنت عتبا ابو سفیان کی بیوی, ٹھیک ہے, رضی اللہ عنہ. ٹھیک, اسما بنت ابی بکر, ابو بکر صدیق کی بیٹی, یہ تین خاص شخصیتیں تھیں. اس میں کئی عورتیں تھیں اور یہ سب کی سب کیا کی, گھوڑے پہ سوار ہوئی اور گھوڑے پہ سوار ہو کے تلوار لے کے جنگ میں گھسی, اور ایک ایک فوجی کو وہ کرتی کہ ارے شرم کرو مرد, بھاگ رہے ہو چلو ادھر. تو وہ ان کو شرم آنے لگی کہ یار عورتیں جا رہی ہیں اندر اور ہم پیچھے بھاگ رہے, وہ بھی پلٹے. صرف یہ لوگوں نے انہیں کیا, یہ جنگ میں گھس گئی عورتیں پوری پوری کی پوری, پورے گھماسان جنگ کے بیچ میں گھس گئی. ابھی مرد بھاگ رہے اور عورتیں گھس رہی ہیں اندر. کتنی باہمت تھی, کتنی پھرتیلی تھی, کتنی جوشیلی تھی, کتنی ریڈیڈ تھی. یہ نہیں کہ اب جنگ ہو رہی تھی میں ہاتھ دھو کے آتی, ماں یہ لپیٹنے کا وہ کرنے کا یہ سیدھا کرنے کا. ان کو پتا تھا وہ کس کاز کے لیے وہاں کھڑے تھے, یہ سب کا ٹائم نہیں ہوتا. دے ویر ریڈی, ٹھیک, تیار ہوئی, لڑی, جا کر لڑنا شروع کر دی. اور ایک ایک فوجی جو بھاگتا اس کو بولتی کیا ہے,
کیسے مرد ہو چلو واپس. جب عورتوں نے یہ چیز دیکھی تو تاریخ میں آتا ہے کہ عورتوں کے اس عمل سے بڑی شرم آئی مردوں کو اور پھر پورے واپس لوٹ کے چلے. نہیں تو جا رہے تھے ادھر سب واپس لوٹ کے آئے اور انہوں نے لڑا. ٹھیک ہے. اور ابو اسما بنت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے ان کے شوہر کے ساتھ تھی اور پوری جنگ میں تھی, واپس نہیں لوٹی. پوری جنگ میں میاں بیوی ساتھ تھے, ایک دوسرے کے ڈیفینس کرتے. آپ کو بتائیں نا, دو لوگ ہو جائے تو ایک ڈیفینس کرتا پیچھے سے, دوسرا اٹیک کرتا. ٹھیک ہے. سو کور بولتے, کور دیتا رہتا. تو یا تو یہ لڑتی ہے اور ان کے شوہر کور دیتے, اور یا تو ان کے شوہر لڑتے اور یہ کور دیتی ہے ان کو. پورے جنگ میں رہی اس دن, جنگ ختم ہونے کے بعد ہی واپس لوٹی. تو جنگ کو, جنگ یرموک کو ٹرن جو کیا وہ عورتوں نے کیا, ورنہ مرد کچھ وجہ سے پیچھے بھاگنا شروع کر دیے تھے. اور عورتوں کو پتا تھا اگر یہ پیچھے بھاگے تو 240,000 ان کو مسل کے رکھ دیں گے اور پورا ختم کر دیں گے. گھس گئی, کیا کرنا ہے, گھس گئی. تو ان کی فزیکل اسٹرینتھ, فزیکل فٹنس, مینٹل فٹنس, اپنے جوش اور جذبہ دین کے لیے, ٹھیک ہے, یہ تمام چیزیں سے پتہ چلتی ہے. تو یہ عورتوں کی خاص میں نے بہرحال مثالیں آپ کے سامنے رکھی. گھڑ سواری, تیر اندازی, سوئمنگ, یہ ساری چیزوں میں یہ عورتیں ماہر تھیں. تو میں نے اس لیے کہا یہ لیکچر فٹنس کا کسی صرف مردوں کے لیے نہیں, یہ مردوں کے لیے تھا, عورتوں کے لیے تھا, بوڑھوں کے لیے تھا, بچوں کے لیے تھا. ہم سب کو فزیکلی اپنے آپ کو بہت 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 زیادہ فٹ کرنے کی ضرورت ہے. بہرحال اس کی نیت یہ ہو اللہ کو راضی کرنے, ٹھیک ہے, ایک اچھے جسم کے ساتھ عبادت کرنے, ضرورت پڑنے پر اپنی اور دوسروں کی مدد کرنے کو یہ کام آتا ہے. دکھاوا, تکبر, ریا کسی کے پیچھے فالو کرنے کے لیے نہیں بلکہ خالص اللہ کے لیے کریں. اس نیت کا بھی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ جیسے ہمیں اجر دیں گا, اور اس صحت کا بھی جب تک یہ باقی رہیں گی آپ کو ہمیں اجر ملتا رہے گا. تو بہرحال یہ چند نکات تھے, چند پوائنٹ تھے جو میں نے اسلام اور فزیکل فٹنس کے تعلق سے اپنے سامنے رکھے. امید کرتا ہوں کہ یہ نکات انشاءاللہ عزیز آپ کے لیے جو ہے مفید ثابت ہوں گے. اللہ رب العزت ہم تمام کو مینٹلی, اسپرچولی اور فزیکلی فٹ بنائے, اور اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جو ہے یہ جوش اور جذبہ دے کہ اپنے جسموں کو ہم بنائیں تاکہ ان اچھے جسموں کے ساتھ ہم صحت کے ساتھ اللہ کی عبادت کر سکیں, اللہ کے بندوں کی مدد کر سکیں. جس ملک میں ہم رہتے ہیں ان ملک کے اندر جو ہم نئے نئے کارنامے ٹیکنالوجی کے اعتبار سے اور اس کے اندر ایڈوانسمنٹ ہم کر سکیں, چونکہ اچھا جسم ہی اچھی عقل کو پیدا کرتا ہے, اچھی صلاحیتیں پیدا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جو بیمار ہیں ان کی بہرحال بیماریوں کو دور کرے, ہم تمام کو جو حقیقی معنوں میں جو ہے صحت مند جو ہے بنائے, جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے. خاتمہ ایمان پر ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. کسی نے ایک سوال کیا, آئی ایم سوری ٹو سے بٹ اٹ از اے فیکٹ موسٹ آف وومن آر فیٹ بیکاز ہسبینڈ اور مین ایٹ اور پلیس ڈونٹ الاؤ ٹو ڈو اینی ایکسرسائز اور گیٹ سم اکوپمنٹس فار وومن. کسی نے سوال کیا کہ یہ ایک فیکٹ ہے کہ عورتیں اکثر جو ہے موٹی ہوتی جا رہی ہے یا موٹی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ گھر کے مرد یا شوہر ان کو اجازت نہیں دیتے کہ وہ ایکسرسائز کرے یا کوئی اکوپمنٹ لا کر گھر میں رکھیں. تو میں یہ کہوں گا اس درس کا مقصد یہ تھا کہ ہم بھی فٹ رہیں, ہمارے گھر میں ہماری خواتین, بیوی, بچے فٹ رہیں, ہماری بچیاں فٹ رہیں, ہمارے گھر کی ہر عورت اور ہر مرد جو ہے بچہ بوڑھا فٹ رہے, مقصد یہی تھا. میں گزارش کروں گا مردوں سے کہ وہ جنرل ایکسرسائزز کرنے کی عورتوں کو پرمیشن دیں, ضرورت پڑنے پہ اسپیشل ایکسرسائزز کے لیے اگر باہر جاتی ہے پردے کا نظم ہوتا ہے جس جگہ جا رہی ہے وہاں ماشاء اللہ تو ان کو جانے دے, تاکہ اس سے انشاءاللہ عزیز وہ فزیکلی فٹ رہ سکے. یاد رکھے, ورنہ اگر آپ گھر میں روک لیں گے کسی وجہ سے نہیں جانے دیں گے تو پھر بہت ساری بیماریوں کی وجہ سے پھر آپ کو باہر نکلنا ہی پڑے گا. سمجھ رہے آپ, یا تو آپ صحت کا انتظام کیجیے یا گھر کی لائف سسٹم ایسا یا ہیلتھ سسٹم ایسا رکھیے, نہیں تو پھر یہ کرنا پڑے گا. تو لہٰذا میں گزارش کروں گا ہسبینڈ سے, گھر کے ذمہ دار سے, کہ عورتوں کو کچھ اکوپمنٹس, بیسک چیزیں گھر میں ایسی لا کے دیں جو بہت کم خرچ میں ہوتی ہے گھر میں وہ کر سکتی ہے. خواتین ایسی ایکسرسائزز آج کل نیٹ کے ذریعے سیکھ سکتی ہے کہ وہ کیسے گھر میں رہے تو فٹ رہے, کون کون سی ایکسرسائز یہاں کرے, بہت ساری ایسی چیزیں ملتی ہیں بہرحال وہ کرے. تو بہرحال مردوں کے لیے ضروری ہے کہ کرے, ورنہ اکثر یہ کمپلین آتی ہے عورتوں سے کہ وہ بہت جو ہے یہ مرد ٹانڈ بھی مارتے ہیں کہ دیکھو ماشاء اللہ گھر کی عورتیں کتنی موٹی ہوگی, مرد دیکھو کتنے دبلے, لیکن آپ ان کو چانس بھی دیں تاکہ وہ ایکسرسائز کر کے اپنے آپ کو بہرحال فٹ رکھے. جی السلام علیکم. میرا سوال ہے کہ دن بھر کے تمام اوقات میں جیسا کون سا ایسا وقت ہے جو ہماری باڈی کے لیے مفید ہو, اس وقت ہم ایکسرسائز کریں. بھائی نے ایک سوال کیا کہ دن بھر کا وہ کون سا وقت ہے جو باڈی کے لیے مفید ہو, اس ٹائم میں ہم جو ایکسرسائز کریں کون سا ہے. تو دیکھیے ایسا دیکھا جائے تو عمومی اعتبار سے وہ صبح کا وقت جو ہے وہ سب سے بہترین وقت ہے ایکسرسائز کے لیے, جسمانی بھی اور ذہنی بھی. ہم دیکھتے ہیں بڑے بڑے جو اسکالر, جو علماء یا دنیا کے اندر دانشور ہوئے ہیں ان کی تعلیم و تربیت فجر سے پہلے شروع ہو جاتی تھی, جس کو ہم تہجد کا وقت کہتے ہیں. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں بڑے بڑے پہلوان یا کثرت یا جو لوگ کسی فن یا فیلڈ میں ماہر ہوتے ہیں وہ لوگ صبح ہونے سے پہلے اپنی کثرت ایکسرسائز وغیرہ شروع کر کے عموماً سورج نکلنے تک وہ اپنا ریڈی ہو جاتے تھے.
تو بیٹر سب سے بیسٹ پارٹ یہ فجر کے بعد یا فجر سے پہلے کا آپ شروع کریں اور وہاں ختم کر دیں. نہیں ہو سکتا لائیو سسٹم بنا ہوا ایسا ہے کام کاج تو پھر آپ بعد میں بھی شام میں بھی کر سکتے ہیں, لیکن بیٹر پارٹ تو یہ میں کہوں گا صبح والی ایکسرسائز سب سے اچھی ہے. جب آپ ایکسرسائز کر کے توانا مطلب پورا ہو جائے, فریش ہو جائے, نہا دھو کر پھر کام کو جائے, ٹھیک ہے, وہ زیادہ بیٹر ہے. بٹ ضرورت پڑنے پہ آپ بعد میں بھی کر سکتے ہیں, لیکن بیٹر پارٹ جو میں کہوں گا وہ یہی ہے صبح کے وقت, چونکہ یہ انسانی تجزیہ ہے, ہیومن ایکسپیریمنٹڈ ہے کہ اس وقت کی کثرت یا جسمانی اور ذہنی بھی, دیکھیے حافظوں کو بھی دیکھیے آپ تہجد میں اٹھایا جاتا ہے, اور ویسے پہلوان بھی دیکھیے آپ رات میں صبح مطلب اس کو بولتے ہیں فجر سے پہلے اٹھ کے کرتے ہیں, تو بیٹر ٹائم تو بہرحال ہوا ہے اس میں کریں انشاءاللہ جی زیادہ بہتر ہوں انشاءاللہ. کسی نے ایک سوال کیا کہ مائی فرینڈ جوائن VLCC فار فٹنس بٹ دیر از نو ارینجمنٹ فار وومین, آئی سجیسٹڈ بیٹر ڈو اٹ ایٹ home by using some required equipments. She said it makes no difference at home. کسی نے سوال کیا کہ وہ کسی جگہ ایکسرسائز کے لیے جاتے ہیں شاید ویٹ لاس کے لیے اور وہاں عورتوں کا خاص نظر نہیں ہے, تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے کچھ اکوپمنٹس گھر پہ لے کے کر لو, تو انہوں نے کہا وہاں گھر پہ کرنے سے وہ نہیں ہوتا. ہاں میں یہ کچھ حد تک کہہ سکتا ہوں کہ ڈائریکشن بھی ضروری ہوتا ہے کسی ایکسرسائز کے لیے, مطلب کوئی بتانے والا, کوئی سکھانے والا, کوئی گائڈ جس کو کہتے ہیں, بہرحال ضروری بھی ہے. میں بھی اس وجہ سے نہیں ہو رہا ہوں, اگر ویسا کچھ ہے تو میں سمجھتا ہوں آج کل ویڈیوز وغیرہ بہت سارے آ رہے ہیں وہ کر سکتے ہیں, یا کسی پرسنل ٹرینر کو بلا لے یا کسی پرسنل ٹرینر کے پاس گھر پر جا کر ان سے سیکھ لے, میں سمجھتا ہوں یہ زیادہ بیٹر ہوں گا بہ نسبت ایسے ماحول میں جا کے جہاں عورتوں کے لیے خاص نظم اگر نہیں ہے تو. ٹھیک ہے, تو ہو سکتا ہے کچھ ایسی چیزیں ہوں جو چھوٹ رہی ہو ان سے, یا بتا نہیں پا رہی ہو, یا رائٹ چیزیں نہیں کر پاتی ہو, تو بہرحال اس لیے ضروری ہے کہ پھر کسی ٹرینر سے وہ ایک بار ٹریننگ لے لے, چیز سیکھ لے, یا پھر پرسنلی گھر جا کے سیکھ لے, اور انشاءاللہ عزیز پھر وہ میں سمجھتا ہوں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ پھر صحیح اگر وہ ایکسرسائز کریں گے تو اس کا افیکٹ ضرور انشاءاللہ ہوں گا, چاہے وہ کسی سینٹر پہ جا کے لے یا اپنے گھر پہ کرے. بس سینٹر کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی ٹرینر ہوتا ہے ٹریننگ دینے والا, تو بہرحال میں بھی اس وجہ سے وہ صحیح ٹریننگ نہیں مل رہی اس وجہ سے یہ ہو رہا ہوں, تو بہرحال وہ جا کر کر لے. لیکن ایسے ماحول میں اجازت نہیں دی جائیں گی عورت کو جہاں خلط ملط ہوتا ہے مرد عورت کے ساتھ آ جاتی ہے, اس کی بالکل شرعی اجازت نہیں دی جائیں گی, یاد رکھیں جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, میرا نام نوید ہے, میں اسٹوڈنٹ ہوں, اور جیسے آپ نے مینشن کیا تھا کہ آرچری ہو گئی یا دوسرے جو اور اسپورٹس ہو گئے جن میں اگر آپ اللہ کا ذکر نہ کریں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, میں کرکٹ کھیلتا ہوں, تو اس وقت کیا یہ ضروری ہے کہ میں اللہ کا ذکر کرتے ہوئے کھیلوں, یا اس کا کیا آپشن ہوگا یا مطلب سلیوشن؟ بھائی نے ایک سوال کیا, میں نے کوئی اسپورٹس کے بارے میں بتایا کہ جس میں اگر ذکر نہ بھی ہو اللہ کا تو درست ہے, تو بھائی نے سوال کیا کہ کرکٹ میں کھیلوں اس میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں کیا چلے گا؟ تو دیکھیے سب سے پہلی چیز تو میں کہوں گا کہ کرکٹ ان اسپورٹس میں سے نہیں ہے جس میں آپ کو فزیکل فٹنس کا شاید کوئی بہت بڑا پارٹ حاصل ہو رہا ہوں, چونکہ وہ فزیکلی فٹ ہونا پڑتا ہے اس کے لیے, لیکن وہ ایسا گیم نہیں اس کے لیے فزیکل فٹنس کی بہت ضرورت ہے. اگر آپ کو فزیکل فٹنس کی ایگزامپل چاہیے کسی گیم کی تو آپ فٹ بال لے لیجیے, اوور آل باڈی مائنڈ سب کچھ لگا ہوا ہے. کرکٹ میں تو آپ ایک جگہ کھڑے بال آئیں گا دیکھا جائیں گا, وہ الگ بات ہے کچھ اسپیشل پلیئرس ڈیولپ کرتے ہیں اسپیشل چیزیں کرتے ہیں, لیکن جنرلی آپ کو ایسا کوئی کیچ ڈائیو مار کے لیتا ہے کہ وہاں پر نیچے گرنے کے بعد انگلی پورے کونیاں اور گھٹنے پھٹ جاتے ہیں اس کے, وہاں بہترین گراس لگی ہوئی ہوتی ہے اس پہ وہ لیتے ہیں, یہاں آیا آیا ٹھیک ہے تو چھوڑ دو بولتا ہوں, وہ ایکسرسائز وہ فٹنس یہاں ہوتی بھی نہیں ہے جو وہ لوگ کرتے ہیں پروفیشنلی. تو میں سمجھتا ہوں اس گیم کو آپ اوائڈ کریں زیادہ اچھا ہے, ایک تو اس میں ٹائم بہت زیادہ جاتا ہے, مطلب میں فٹ بال کی تعریف نہیں کر رہا ہوں بٹ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ٹائم بہت جاتا ہے, ٹائم کنزیومنگ ہے, جس میں کئی نمازیں اور روزہ تو ضائع ہونا ہی, اگر روزے کی حالت میں کیسے کرکٹ کھیلیں گے؟ نہیں صحابہ جہاد کرتے تھے بھائی, وہ جہاد ہے روزہ, سمجھ رہے آپ کرکٹ کی بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, ہر چیز کو جہاد سے نہیں جوڑنا چاہیے, کوششوں سے جنگوں سے. تو ایک تو ٹائم بہت برباد ہوتا ہے, بہت لانگ ٹائم لیتا ہے, ٹھیک ہے, دوسرا کئی نمازیں اور فرائض میں مارے جاتے ہیں, اگر حلال ہے بھی تو اس میں ہی پرابلم ہے, ٹھیک ہے. تیسرا کچھ علماء نے کہا کہ یہ گیم درست نہیں ہے, بلکہ انہوں نے کہا کہ نہ کھیلے تو اچھا ہے. تو میں یہ کہوں گا کبھی کبھار آپ کھیلتے ہیں گلی وغیرہ میں ادھر تو ٹھیک ہے, اتنا لمبا مت کھیلیے کہ گھنٹوں گھنٹوں کھیلیے, ٹھیک ہے, ایسا کچھ کھیلیے آپ نے کہ بہت کم وقت میں ہو گیا تو الگ بات ہے, کوشش کریں فزیکل فٹنس والے ایسے گیم. ہاکی میں دیکھیے بہت فٹنس ہوتی ہے, ہاتھ پیر دماغ سب کچھ لگا ہوا ہے اور جتنا آپ بھاگ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, جیسا ایک مثال دی جاتی تھی فٹ بال بائی پاور, ہاکی بائی رن, کرکٹ بائی لک, ٹھیک, یہ تینوں گیم ہیں کہ فٹ بال پاور لگتا ہے آپ کو جب اسٹرینتھ ہوتی ہے آپ گول شاٹ مارتے ہیں, ہاکی رن سے جیتتا ہے آدمی بھاگنا پڑتا ہے بہت تیز, اور کرکٹ لک سے جیتتا ہے آدمی, ٹھیک ہے, یہ کوئی گیم نہیں ہوتا ایسا ہوتا. تو بہرحال اوائڈ کریں زیادہ میرے حساب سے بہتر ہے, چونکہ اس میں بہت لمبا وقت جاتا ہے, بہت سارے اذکار, پروفیشنلی کھیلنے جائے تو اور بھی نئے نئے پرابلمس ہوتے ہیں اس کے اندر کنٹینیوس, بیٹر ایسا گیم کھیلے جو گھنٹے دو گھنٹے میں ہو جائے, آپ فریش بھی ہو, جس کے لیے فٹنس بھی آپ کی باقی رہے, تو میں سمجھتا ہوں زیادہ بیٹر ان شاء اللہ جس وہ رہیں گا, بہ نسبت اس کی کرکٹ کھیل کے اس میں ذکر کرتے کھڑے رہے بال چھوٹ جائے پھر نیا مسئلہ, کہ یہ تو ذکر کرنے والا ہے اس کو تو کہیں اور بھیج دو, یہاں کیوں آتا کھیلنے کے لیے,
بیٹر پارٹ ہے بہرا, لیکن میں حرام نہیں کہہ رہا ہوں پھر بھی, ابھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بیٹر ہے آپ کو ایسا کھیلے جس میں کم وقت میں زیادہ آپ کا فائدہ. کسی نے ایک سوال کیا, سیلف ڈیفینس پروگرامس ہو رہے ہیں جس میں مسلم خواتین شامل نہیں ہو رہی ہیں, کئی لوگوں کا یہ سوچنا ہے کہ برقع پہن لیے ہی کافی ہیں, آپ کی رائے کیا ہے؟ تو دیکھیے سیلف ڈیفینس کے جو پروگرامس ہوتے ہیں خواتین, میں گزارش کروں گا بالکل جائے, جانے میں انشاءاللہ اس کو حرج نہیں, ایک اچھی چیز ہے صحت کے لیے, سیلف ڈیفینس کے لیے ضرورت پڑنے پر آپ اپنے آپ کا ڈیفینس کر سکتی ہے, مسئلہ تو اس میں کچھ نہیں. برقع پہننا بھی ایک سیلف ڈیفینس ہے بالکل میں مانتا ہوں, لیکن بہرحال ایک سیلف ڈیفینس پروگرام ایک الگ چیز ہوتی ہے, آپ ضرور جائے, لیکن یہ خاص خیال رکھیں کہ ٹرینر لیڈی ہو اور پردے کا آپ کے نظم ہو, آپ کو پردہ وغیرہ نہ اتارنا پڑے, یا اگر اتارتی ہے تو پھر صرف عورتیں ہی ہوں, سی سی ٹی وی وغیرہ نہ ہو جس میں آپ کیپچر ہو رہی, تو بہرحال انشاءاللہ عزیز پھر اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں, تو عورتیں اگر ہو, عورتوں کا کلوجر ہو, پردے کا اگر نظم ہو, تو انشاءاللہ عزیز ایسی جگہ جا کے سیکھنے میں کوئی حرج نہیں, اور میں تو کہوں گا بالکل جائیے سیکھیں, یہ بہت اچھی بات ہوں گی انشاءاللہ عزیز. جی آج ایک باڈی بلڈنگ کا بھی جو ٹرینڈ چل رہا ہے کہ اس میں کمپٹیشن وغیرہ کھیلتے جس میں آپ کو اوپن باڈی پر ایکسپوز کرنا پڑتا ہے, تو اس کو کہاں تک شریعت کے مطابق کر سکتے ہیں؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ جیسا بہت سارے کمپٹیشن, میں نے کہا رننگ کا تھا, گھڑ سواری میں ایک دوسرے سے کوئی کنڈیشن مطلب انعام لے لے تو اس میں جائز ہے, تو آج کل باڈی بلڈنگ کا زمانہ ہے, اور باڈی بلڈنگ کا زمانہ کیا, میں تو کہوں گا آج صرف اور صرف باڈی بلڈنگ کو ہی ایک چیز سمجھی جا رہی ہے کہ بس وہی ایک فٹنس کی ایک ذریعہ ہے, ایسا سمجھا جا رہا ہے, جبکہ ایسا ہے نہیں. کتنے آرٹس ہیں جو فٹنس کے لیے انسان کے ہوتے ہیں یاد رکھیے, یا کتنے آرٹس ہیں جو فٹنس کو پروموٹ کرتے ہیں, فٹنس رہا تو وہ کام کر سکتا ہے. باڈی بلڈنگ میں اس میں سے ایک ہے کہ جسم کو یا اس کو ویٹ ایکسرسائز مطلب وزن اٹھا کر اپنے جسم کو بنانا, تو بھائی کا سوال ہے کہ اس میں جانا, اس کی کمپٹیشن میں جانا, کپڑے اتارنا وہ کیسا ہے, تو دیکھیے اس میں اگر مرد ایسے کمپٹیشن میں جاتا ہے جہاں اس کا ستر نہیں کھلتا اور باقی اعضاء کھلتے ہیں, تو اس میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں. جیسا کہ سمجھ لیجیے ستر کیا ہوتا ہے, ناف سے لے کر گھٹنا ستر ہے, تو ناف کے نیچے سے گھٹنے کے اوپر تک یہ ستر ہے, اگر یہ ڈھانکتے ہوئے کوئی باڈی بلڈنگ کمپٹیشن میں حصہ لے رہا ہے تو اس میں کوئی شرعی خبات انشاءاللہ نہیں ہے پھر, لیکن مقصد کیا ہو کہ لوگ اس سے جسمانی اپنے آپ کو بنائیں, نوجوانوں میں جوش آئے, اچھا جسم کو مدد کرتا ہو کام کاج میں, فٹنس ہوتی ہو, ورنہ ہمارے پاس ایسا ہے کہ باڈی بلڈنگ کر کے ایسا ہو جاتا ہے کہ وہ خود روبوٹ بنا ہوا ہے, یوں کے علاوہ کام ہی نہیں کر سکتا ہوں, مطلب فٹنس نہیں ہو, فٹنس کے بدلے وہ جام ہے پورا. رننگ کرو بولے تو 100 میٹر نہیں بھاگ سکتا, وہ نہیں جم سکتا میں کچھ, کہ میرا فٹنس صرف مسل بلڈنگ میں ہے, میں بھاگ نہیں سکتا ہوں, تو آپ نے تو اپنے آپ کو کیسا کیا, دیکھیں ایک طرح سے آپ ریسٹرکٹ کر دیا. اور آج ہم دیکھیے اکثر مسلمانوں کو یہ حال ہے, میں اپنے لیکچر میں بولنا بھول گیا کہ ہم میں سے اکثر ایسے ہیں جن کو اگر 100 میٹر سے بھاگو بولے تو میں سمجھتا ہوں ہارٹ اٹیک آ سکتا ہے کچھ لوگوں کو, اس میں پالپیٹیشن, دھڑکنیں بڑھ جاتی ہے, پسینے کا الگ معاملہ ہوتا ہے, سینے میں جلنا شروع ہو جاتا ہے, پتہ نہیں کتنے گلوکوز کے بوٹل چلانا پڑے گا, اتنے انفٹ ہیں ہم لوگ آج کل. تو فٹنس کا ایک ہی پوائنٹ ہے باڈی بلڈنگ, تو ایسا نہیں, ہاں اگر کوئی کرتا ہے تو کرے, اور اس میں اگر ستر ڈھکتا ہو تو ایسے کمپٹیشن میں جانے میں کوئی حرج نہیں, لیکن شرط لگانا درست نہیں. وہ گھڑ سواری میں وغیرہ میں دو لوگ شرط لگا سکتے ہیں, یہاں شرط نہیں, ہاں کوئی انعام دے دے تو بہرحال اس میں انشاءاللہ عزیز کوئی حرج نہیں, انعام لیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس سے نیت یہ رہو کہ میری صحت اچھی ہوں گی تو اللہ کی عبادت کر پاؤں گا, اگر میری صحت اچھی ہوں گی اور میں لوگوں کو گائیڈ کر پاؤں گا تاکہ وہ بھی اپنی صحت کو اچھی رکھیں, تو بہرحال انشاءاللہ, یا پھر اس سے یہ ہوں گا کہ میں اپنی قوت کا اظہار کر سکتا ہوں تاکہ لوگ جو ہے, ظاہر سے قوت کا اظہار بھی کہیں جگہ ضروری ہوتا ہے وہ کروں, تو انشاءاللہ ایسے کمپٹیشن میں حصہ مسئلہ, لیکن ستر کا ڈھاکنا اس میں بہت زیادہ بہرحال ضروری ہے, تو اس کا اگر ہوتا ہے تو انشاءاللہ عزیز پھر انشاءاللہ کوئی حرج نہیں. کسی نے ایک سوال کیا, موسٹ آف یوتھ ٹوڈے آر جوائننگ دا جم فار دا سیک آف امپریسنگ, مطلب ان کا سوال یہ تھا کہ بہت سارے لوگ اس لیے ہیلتھ کلب جوائن کر رہے ہیں کہ لڑکیوں کو اٹریکٹ کرے یا ان کو اپنے طرف متوجہ کرے, یہ ہیلتھ کا کیا معاملہ ہے, کیا یہ عبادت میں شامل ہوں گی؟ تو یاد رکھیے ایسی کوئی فٹنس یا ایسی توانائی جو لوگوں کو بتانے کے لیے دکھاوے کے لیے ہو, اس کا کوئی ثواب نہیں ملے گا, جبکہ اگر انسان خالص نیت سے کوئی مباح کام بھی کرے, جائز کام بھی کرے, نیت یہ ہو کہ اللہ راضی ہو, تو مباح کام بھی باعث سے اجر اور ثواب اور عبادت بن جاتا ہے. جیسے کہ کوئی انسان کثرت کر رہی ہے سوچے کہ اس سے جسم بنے گا تو روزے رکھ سکوں گا, نمازیں زیادہ زیادہ پڑھوں گا, رات میں قیام کر سکوں گا, تو انشاءاللہ اس کا اجر بھی ہے, لیکن ایسی باڈی بلڈنگ کا تو اجر نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے گناہ ملے گا, اس لیے کہ اس نے دکھاوے کے لیے اور خاص طور سے مخالف جنس مطلب عورتوں کو اٹریکٹ کرنے کے, لڑکیوں کو متوجہ کرنے, یہ بہت غلط بات ہے, یہ انٹینشن غلط ہے, انسان اس انٹینشن کو بدل دے, ایکسرسائز کو ایکسرسائز اور فٹنس کے معنی میں لے, صحت کے معنی میں انشاءاللہ عزیز یہ فٹنس ایکسرسائز بھی انشاءاللہ باعث اجر اور ثواب بن سکتی ہے. کسی نے ایک سوال کیا, عورتوں کے لیے ایکسرسائز کرنا جائز ہے, یہ کیا فیض بھائی ہم عورتوں کے پیچھے, آپ نے ایک اور پہلے ہی بہت سارے کام تھے, آپ نے ایک اور کام بڑھا دیا, آلریڈی کھانا پکانا, بچوں کی تربیت, کپڑے برتن کی ذمہ داری, اب اس پر ایکسرسائز بھی, ٹھیک, تو پلیز رپلائی کرے. تو میں سمجھتا ہوں میں نے ذمہ داری نہیں بڑھائی, ذمہ داری آپ پر پہلے سے تھی,
اب میں سمجھتا ہوں اگر آپ پہلے سے کھانا پکا رہے ہیں، بچوں کی تربیت کر رہے ہیں، کپڑے برتن دھو رہے ہیں، تو ایکسرسائز تو آپ کی ہو گئی، آلریڈی آپ فٹ ہے، اپنے ہسبینڈ کو آپ پچھاڑ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ فٹ، اگر ہسبینڈ سے آفس جا کے آتا تو اس کو صرف پین چلانے کی عادت ہے، ماشاء اللہ آپ تو سب ہو رہا ہے نا، کپڑے دھو رہے ہیں، ٹھیک ہے، برتن دھو رہے ہیں، فزیکل ہاتھوں کی پیروں کی پوری ایکسرسائز ہے، بہرحال تو آپ تو میں سمجھتا ہوں ہسبینڈ سے زیادہ فزیکل فٹ ہیں، بٹ میرا مقصد یہ تھا کہ جو لوگ کچھ بھی نہیں کرتے، یہ ایکسرسائز کو چھوٹا سمجھتے ہیں، اور کئی بیماریاں ہیں اس کی وجہ سے، موٹاپے سے کتنی بیماریاں عورتوں میں ہماری کامن ہیں، مسلم عورتوں میں، میں چاہ رہا تھا اگر ایکسرسائز کر کے اس کو نپٹا لیا جائے تو خام خواہ کتنے پیسے اور ساری چیزیں، بہرحال اور گھر جو ڈسٹرب ہوتا بیماریوں سے، اس سے ہم بچ سکتے ہیں، تو بہرحال ذمہ داری نہیں بلکہ ایک میں چاہ رہا ہوں روٹینلی کچھ ایڈ کر لے، صبح کی واکنگ ہو سکتا ہے، جنرل کچھ ایکسرسائز شولڈرس کی، نیک کی، بہت کامن چیزیں جو ہے آپ کی ہاتھ کی کلائی کی پیروں کی جو گھر میں ہو سکتی، لیٹ کر پیر مارنا، ایسا بچہ مارتا ہے نا، بہت سارے ڈاکٹر سکھاتے ہیں پیٹ کی تکلیف سے لیٹ جاؤ پیر بچہ کیسا مارتا ہے، ایسا مارو اچھا ہوتا، تو اس کو تو میں سمجھتا ہوں آپ کو اسپیشل کچھ بھی بہرحال نہیں کرنا ہے، تو بہرحال ذمہ داری نہیں ہے، ایک میں چاہ رہا تھا کہ ایک چیز آپ کے سامنے رکھی جائے تاکہ فزیکلی آپ بہرحال اور فٹ رہیں۔ السلام علیکم، میرا نام دانش ہے، میں ڈاکٹر ہوں ایک پروفیشن سے، میرا سوال یہ ہے کہ اگر میں کوئی پیشنٹس کو بہت سارا ایکسپیرینس کی وجہ سے کہ اگر کسی کو رائے دیتا ہوں، کوئی ڈائبیٹک ہے یا بلڈ پریشر ہے، کسی کو رائے دیتا ہوں کہ تم مطلب یہ کھانا ایسا مت کھائیے یا ایسا مطلب نمک کم کھائیے، تو اپنے مطلب زیادہ تر ایمان والے جو تھوڑی نالج رکھتے ہیں ان کا ایسا کنسیپٹ ہے کہ تقدیر میں تو اب موت تو طے ہے، میری کب آنا ہے، تو میں کیوں یہ کروں، میں جو کھانا ہے وہ کھاؤں گا، یہ ایک سوال ہے، ان کو میں بس اتنا ہی سمجھا پاتا ہوں کہ ٹھیک ہے تمہاری جو بھی طے ہے تو اتنی تمہاری کوالٹی تو اچھی رہیں گی اتنے تب تک کے، تو وہ ایک مطلب سمجھا دیجئے کہ تقدیر سے جو ریلیٹ کرتے ہیں ہر چیز کو، کہ میرے اگر تقدیر میں بیماری ہے تو آنا تو ہے ہی، پھر میں کیوں یہ کم کھاؤ پرہیز کروں یا ایکسرسائز کروں یا جو بھی چیز ہے۔ میں نے ایک اچھا سوال کیا کہ وہ ڈاکٹر ہے اور جب مریض کو کئی پیشنٹس کو بولتے ہیں کوئی چیز سے پرہیز کرو تو بولتے ہیں ہم مسلمان ہیں، تقدیر میں سب کچھ ہے، جو ہونا ہے ہو جائیں گا، تو پرہیز میں کیوں کروں جب تقدیر میں ہے، تو ٹھیک، تو دیکھیے سب سے پہلی چیز تقدیر میں جو ہے وہ ہونا ہے، وہ ہو کر رہے گا، وہ بات طے ہوگی، فنش کر دیجیے اس بات کو۔ اب رہا کیا احتیاط کرنا، پرہیز کرنا جائز ہے، تو ہاں پرہیز کرنا جائز ہے، سنت سے بھی باتیں ثابت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ چیزوں سے لوگوں کو پرہیز کرنے کا حکم دیا کہ یہ مت کرو، یہ مت کیا کرو، یہ مت کیا کرو، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کھجلی والے اونٹوں سے بغیر کھجلی والے اونٹوں کو الگ رکھو، احتیاط، بیماری ہونا ہے جب ہونا ہے ہوں گی، لیکن احتیاط کیا ہے کہ کھجلی والے اونٹوں کو بغیر کھجلی والے اونٹوں سے الگ رکھو تاکہ احتیاط، سمجھ رہا، تو احتیاط کا پہلو ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس جگہ تعفن پھیل جائے، ایپیڈیمک پھیل جائے، تو وہاں کوئی اندر ہے تو باہر نہ آئے، باہر ہے تو اندر نہ جائے، احتیاط۔ ابھی آج کل کیا کرتے ہیں، اگر ایپیڈیمک پھیل گئی کسی سٹی میں تو ناکہ بندی کر دیتے، کیوں، باہر والے اندر نہ آئے، اندر والے باہر نہ جائے، تو احتیاط ہے یہ، لیکن اس کا تقدیر سے کوئی لینا دینا ہے، تقدیر میں یہ ہے کہ ہم باہر رہ کے بھی بیماری ہونا ہے تو ہوں گی، لیکن اس کا مطلب ہرگز ہی نہیں کہ آپ پرہیز ہی نہ کریں، احتیاطی نہ کریں، جیسا کہ آپ بول رہے بلڈ پریشر ہے تو نمک کم کھائیے، شوگر ہے تو نہیں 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 اللہ سب کرنے والا، کھاؤ کتنا کھانا ہے فلاں، یہ درست نہیں، احتیاط کر سکتے ہیں۔ ایک واقعہ آتا ہے اسرائیلیات میں ملتا ہے، مفسرین نے اس کو لکھا ہے کہ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو آنکھوں کا کوئی مرض تھا جس کی وجہ سے انہوں نے گوشت کھانا چھوڑ دیا اونٹ کا، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آیا اور دعوت دی تو مشرکین نے الزام لگایا اور اہل کتاب نے کہ یہ کیسا نبی ہے اونٹ کا گوشت کو حلال قرار دیتا ہے، جبکہ یہودیوں کے پاس اونٹ کا گوشت حرام تھا، تو یہودیوں کے پاس اونٹ کا گوشت حرام نہیں تھا ان کی کتاب میں، یعقوب علیہ السلام کو کوئی بیماری کی وجہ سے آپ نے اپنی نفس پہ اونٹ کا گوشت حرام کر رکھا تھا، تو اس سے پتا چلا احتیاطی تدابیر کے لیے کچھ چیزوں کو ٹیمپرری اپنے نفس پہ روک لینا یہ جائز ہے شریعتاً، تو بہرحال پیشنٹس کو چاہیے کہ وہ یہ بات کو سنیں، احتیاط کرنا بہت اچھی بات ہے۔ آپ کو یہ بھی بول سکتا ہے ایکسرسائز کی کیا ضرورت ہے، میں ویسے فٹ رہ سکتا اللہ چاہے تو، ہاں بالکل رہ سکتا، پھر کمانے کی بھی کیا ضرورت ہے، اللہ خود دے سکتا نا ہم کو آسمان سے اتار کے، تو وہ بھی چھوڑ دو، ہے نا، پھر شادی بیاہ کی کیا ضرورت ہے، بچے ہونا تو ویسے ہی ہو جائیں گے، جیسے اللہ دینے والا دے دیں گا، شادی کے لیے کوشش کرتے، کمانے کے لیے کوشش کرتے، تو یہاں بھی کوشش ہے، تو لہٰذا اس کا تقدیر سے کوئی وہ نہیں ہے، تقدیر میں جو ہونا ہے وہ ہو جائے گا، نمک نہیں کھا کے بھی بی پی بڑھے گا اور شکر نہیں کھا کے بھی شوگر ہو سکتی ہے، سمجھ رہے آپ، لیکن احتیاطی پہلو ہے، احتیاط کو اختیار کرنا شریعت میں بالکل جائز ہے، بلکہ سنت میں بہت ساری چیزوں کے بارے میں ایسی باتیں آتی ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ جو احتیاطی پہلو اگر کسی فن کے ماہر رکھنے والے بتاتا ہے تو ٹیمپرری کسی حلال چیز کو روک لینا اپنے نفس سے بہرحال یہ جائز ہے، حرام نہیں سمجھتے لیکن روک لینا احتیاطاً بیماری کی وجہ سے بہرحال شریعتاً درست اور جائز ہے انشاءاللہ۔ کسی نے ایک سوال کیا پیپل مکس میوزک وتھ ایکسرسائز، دے سے وداؤٹ میوزک دے کانٹ پرفارم دا تھنگس واٹ ٹو ڈو، کسی نے سوال کیا بغیر میوزک کے ایکسرسائز وہ نہیں کر پاتے، انہوں نے کہا کہ بلکہ وہ کر ہی نہیں پاتے اگر میوزک نہ ہو ایکسرسائز کے اس میں، تو یاد رکھیے آپ کو اس کا مطلب بیماری ہے، آپ کو نشہ ہے، اور نشہ کس چیز کا ہے، میوزک کا نشہ ہے، جس کو سنے بغیر آپ ایکسرسائز نہیں کر سکتے، چھوڑ دیجئے، اس لیے کہ ایکسرسائز کا میوزک سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، یہ کلچر لوگوں نے بنا دیا کہ میوزک سن کے ایکسرسائز کیوں کرتے، اسے جوش چڑھتا، ادھر ڈرم کی آواز بڑھی کہ ادھر جوش بڑھ جاتا،
स्पीड बढ़ जाती, तो क्या होता, ज़्यादा डंबल मार लिया तो थोड़ा ज़्यादा है ना सूजन ज़रा ज़्यादा दिखती, ठीक है, और मसल्स थोड़ी देर के लिए अच्छे लगते हैं, ठीक है। तो ये सिर्फ टेम्पररी स्टिमुलस जनरेट करने के लिए म्यूजिक सुनते लोग, ताकि उससे जोश चढ़े। जैसा कि मिसाल के तौर पर पिक्चर देख ली, पिक्चर में हीरो को खूब अच्छी साइकिल चला रहा, तो आप देखिए वो पिक्चर जब छूटता ना तो साइकिल चलाने कैसे भगाते, साइकिल स्टिमुलस जनरेट होता टेम्पररी कि साइकिल भगाना चाहिए, ठीक। एक्सरसाइज में भी सेम लोगों ने गाने सुनते ताकि हैवी एक्सरसाइज भी कर ले कम वक्त में, कम उसमें ज़्यादा वेट उठा ले, क्योंकि वो जोश आता ना म्यूजिक से। मैं कहूँगा ये तो बिल्कुल दुरुस्त तरीका नहीं, शरीयतन म्यूजिक वैसे ही सुनना हराम है। आप ऐसा सुन के एक्सरसाइज करते हो तो अपनी बॉडी को आप फ़ायदा नहीं, सेहतमंद नहीं बना रहे, आप जहनी तौर से बीमार हो जा रहे। बॉडी अच्छी बन भी गई तो जहन बीमार हो जाएगा, बगैर म्यूजिक के आप कुछ नहीं कर सकेंगे, इस बात को आप याद रखिए। और आदमी जिस चीज़ का आदी हो जाता है ना वो छोड़ नहीं पाता। एक छोटा सा वाक्य सुनाता हूँ, एक हमारे जान पहचान के साहब थे, उनको आदत थी किसी भी गैर महरम लड़कियों को सलाम करते, स्पेशल सलाम, सादा सलाम नहीं था, सलाम अलैकुम स्पेशल जो होता वो सलाम करते थे। एक दिन उनके वालिद जिनको हार्ट अटैक आया, आईसीयू में पड़े हुए हैं, आईसीयू से निकलते गैर महरम लड़की को सलाम कर दिया, बाद में तो आदत हो गई, बाप मर भी रहा तो सलाम चालू है गैर महरम। जब आदमी एक गुनाह मासियत के काम को जिंदगी का हिस्सा बना लेता है, फिर वो हलाल काम कर भी नहीं कर सकता उस गुनाह के बगैर, समझ रहे आप, कि उधर वालिद बीमार है लेकिन वो आदत पड़ गई, वहाँ भी सलाम कर दिया, फिर तो तौबा करे नादी मोरे अल्लाह बाप बीमार है मैं दुआ के लिए मस्जिद जा रहा हूँ यहाँ सलाम कर, समझ रहे हो। तो म्यूज़िक वैसे ही गलत है, जब आप उसका आदी बना लेंगे जिस हो सकता अच्छा बन जाए लेकिन आपकी रूह को मार देंगी ये म्यूज़िक, तो लिहाजा उसके साथ परफॉर्म करना बिल्कुल दुरुस्त और शरण जायज़ नहीं होगा जी। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, मेरा सवाल है कि कई ऐसे एक्सरसाइज है और जिसमें उसका ग्रूमिंग और उसका ड्रेसिंग मतलब पहनना कंपलसरी करते हैं कई मतलब संस्था वाले या उसके जो फॉर्म वाले, तो उसमें उसका शरीयत में उसका क्या, कौन सा ड्रेस का बना, जैसे मतलब स्विमिंग हो गए या फिर और भी उसके ग्रूमिंग या उसका ड्रेसिंग मतलब कंपलसरी करते हैं उसमें, उसके बारे में सवाल था मुझे। मैंने एक सवाल किया, अगर स्विमिंग वगैरह को जाते हैं तो वहाँ का ड्रेस होता है, ड्रेस कोड होता है कभी कभार कंपलसरी होता है, तो उस शक्ल में हम क्या करें स्विमिंग के मामले में। देखिए जहाँ आप प्राइवेट स्विमिंग में जाते हैं जहाँ पब्लिकली नहीं होती है, गवर्नमेंट की नहीं होती, वहाँ ऐसे रिस्ट्रिक्शन जनरली नहीं होते हैं, वहाँ नहीं होते। जैसा कि आप किसी होटल्स की अगर स्विमिंग पूल को आप ज्वाइन करते हैं, वहाँ भी होता है उनका मंथली, वहाँ आपको नहीं बोलेगा कोई ये पहनो वो पहनो ऐसा करो, ठीक। लेकिन वहाँ मसला है कि मेल फीमेल का फिर तफरूक नहीं, तो कोई भी आके स्विमिंग करता है, बट लेकिन अगर टाइम है तो एक अलग बात। लेकिन जहाँ कुछ गवर्नमेंट के होते हैं या किसी ऑर्गेनाइजेशन के होते हैं, वहाँ कंपलसरी करते हैं कि भाई चड्डी ये साइज़ की ऐसी होना फला होना, तो बहरहाल ऐसी जगह आप रिक्वेस्ट करें, एप्लीकेशन दे। बरमूडा होता है ना, लंबी चड्डियाँ जो होती हैं जो नाप से शुरू होती है तकरीबन घुटने तक जाती है, उनको रिक्वेस्ट करें कि हम बरमूडा पहनते हैं और वो इजाज़त अगर देते हैं, लेकिन वो सूट हो प्रॉपर, वरना क्या होता है हमारे लोग जो है पैजामे पहन के चल जा रहे हैं स्विमिंग, हाँ पैजामे में इन्हें तो सही रह रहा, उधर पीछे वाले के मुँह पे लग जा रहा, कभी उतर के चला जा रहा, कभी ये हो जा रहा, कभी समझ ना अजीब वगैरह, तो बोलते हैं इनको परमिशन मत दो चेंज के ड्रेस। तो आप कीजिए रिक्वेस्ट कीजिए कि मैं जो आपका रूल है वही पहनता हूँ, स्विम सूट पहनता हूँ, बरमूडा रहेगा। लेकिन इसके अलावा यार आपको पता होना चाहिए कि स्विम सूट आता है जनरली, एक स्विम सूट जो पूरा ऊपर से लेके नीचे घुटने तक होता है, इसको तो कोई डिसअलाउ नहीं करता है, कॉस्टली होता है बहुत, लेकिन मतलब पूरा आप अंदर डाल के चेन आप लगा ले रबर का होता है और तकरीबन पानी बहुत ज़्यादा अंदर जाता भी नहीं उसके वजह से, समझा, सूट होता है जनरली। ओलंपिक्स में जो लोग खेलते हैं आप देखिए स्विम सूट होता है बहुत सारों को, फुल पहनते हैं, या जो लॉन्ग जर्नी तक मतलब 10-10, 12-12 कैनाल्स पार करते हैं स्विम करके, वो स्विम सूट पहनते हैं ताकि पानी ज़्यादा देर हाथ को लगने से खराब होता है ना, और बाकी जगह मालिश करते तेल। स्विम सूट आप परचेस कर लें, उनको बोली मैं ये नहीं पहनूंगा आप जो बोलते हैं, लेकिन मैं स्विम सूट ले लूँ, ऑफिशियल कंपनी का जो आप बोले, मैं समझता हूँ ना नहीं बोलेगा वो, चूंकि उनका स्टैंडर्ड ख़राब होता है, लोग कुछ भी पहनते हैं, फटे हुए पहन लेते हैं, प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं, अंडरवेयर में कुछ जाते तो डिफाइन करते कि नहीं यही पहनो, तो उनका मकसद ही नहीं होता कि बड़ा मत पहनो, मकसद होता है कि वो छोटा पहनते तो उसको कम से कम रिस्ट्रिक्ट करें। आप रिक्वेस्ट दीजिए इंशाल्लाह वो परमिट करेंगे आपको बड़ा पहनना बरमूडा या कोई लंबी चीज़, इंशाल्लाह। शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम फैज़ भाई, एस्टेरॉइड्स के नुकसान को देखते हुए क्या उसको हराम करार दिया जा सकता है? भाई ने सवाल किया कि स्टेरॉइड्स के नुकसान देखते हुए हराम करार दिया जा सकता है, तो हाँ अगर उसके नुकसान है, मतलब अगर ऐसे नुकसान है जिससे इंसानी जाने चली जा रही है तो उसको हराम करार दिया जा सकता है। लेकिन स्टेरॉइड्स पे याद रखिए वो मेडिसिन के लिए भी काम आता है कभी कभार, हालांकि उसके भी साइड इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, जैसा घुटनों की बीमारियाँ वगैरह है तो लोगों को स्टेरॉइड देते हैं, उससे पेन कम हो जाता है, बट वो भी नुकसान दें। लेकिन अगर ऐसे नुकसान है स्टेरॉइड्स की, अगर उस पर कोई पूरा डिस्क्रिप्शन मिलता है उलमा के सामने रखा जाता है, तो हाँ उसको स्टेरॉइड्स को हराम भरा करार दिया जा सकता है अगर उसके नुकसान इतने हैवी हो रहे। और अगर ऐसा नहीं है, फ़ायदे भी उसके है, लेकिन अक्सर मेजॉरिटी लोग उसका गलत इस्तेमाल करते हैं, तो उस बुनियाद पर भी उसको बैन और उसको हराम करार दिया सकता है कि मेजर इसके लॉसेस हैं जिसकी वजह से, वो भी किया सकता है। लेकिन ये स्कॉलर की कमेटी करेंगी, हम लोग उसको डिक्लेयर नहीं कर सकते, लेकिन किया जा सकता है अगर उनको बताया जाए तो इंशाल्लाह।
السلام علیکم فیض بھائی. آج کل جیسا ینگ جنریشن ہے سوشل میڈیا پہ زیادہ ایکٹیو ہے, تو فیس بک پہ انسٹاگرامس پہ جذبے کے لیے بولیے یا ان کو انسپریشن ملے گا اس سے, تو یہ لوگ فوٹوز وغیرہ دیکھتے ہیں اور ویڈیوز دیکھتے ہیں باڈی بلڈرس کی, جو میلز بھی ہوتے ہیں فیمیلز بھی ہوتے ہیں, تو یہ سب دیکھنا کہاں تک جائز ہے؟ جیسے کہ ریسلنگ بھی ہے وہ بھی دیکھتے ہیں بچے وغیرہ ینگسٹرس بھی وغیرہ, تو دیکھنا یہ کہاں تک جائز ہے اسلام میں؟ بھائی نے ایک سوال کیا, ان شاء اللہ آخری سوال رہیں گا ہمارا چونکہ پانچ منٹ باقی ہیں نماز کو, اذان نہیں نماز کو. بہرحال بھائی کا سوال جو تھا کہ بہت ساری بار فیس بک کے وغیرہ پہ ہم ویڈیوز وغیرہ دیکھتے ہیں جو ریسلنگ ہوتی ہے یا باڈی بلڈرس کے وغیرہ, تو دیکھیے اگر وہ لباس باڈی بلڈرس کا درست نہیں ہے تو میں کہوں گا آپ مت دیکھیے, وہ زیادہ بہتر ہے, مطلب سطر دکھ رہا ہے چونکہ مرد کو بھی مرد کا سطر ہے نا, تو بہرحال مت دیکھیے ان شاء اللہ عزیز وہ زیادہ بہتر ہوں گا. اور رہا ریسلنگ, وہ جو کشتی یا ڈبلیو ڈبلیو ایف جو پہلے تھا بعد میں ای ہوا پتہ نہیں اب کیا کیا ہو گیا, وہ تو انٹرٹینمنٹ ہے فلی, اس میں کوئی ریسلنگ نہیں ہے, وہ تو صرف آپ کا پیسہ لوٹنے کا ایک طریقہ ہے لوگوں کو خام خواہ بتا کے, اور اس کے پیچھے کتنا گیم ہوتا کتنا کیا کیا پہلا جھوٹ بلید عورتیں اور یہ, وہ تو میں کہوں گا اوائڈ کیجیے, وہ زیادہ ان شاء اللہ عزیز ہماری ینگ جنریشن کے لیے اچھا ہوں گا. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, والسلام علی المرسلین, والحمدللہ رب العالمین.